پیس ٹی وی اردو امن کا پیغام انسانیت کے نام الحمد للہ کفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواتین و حضرات، آج کی اس عظیم و باوقار مجلس میں فیض الرحمن ندوی IRF کی طرف سے آپ سبھی آنے والے مہمانوں کا دل کی گہرائی سے استقبال کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام کا آغاز قرآن پاک کی تلاوت سے ہوگا، اس کے لیے میں آواز دے رہا ہوں اسلامک انٹرنیشنل اسکول ممبئی کے استاد قاری مستقیم صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور قرآن پاک کی تلاوت فرمائیں. قاری مستقیم صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. من قتل نفسا بغیر نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ومن
وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ إِنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ بَعْدَ ذَلِكَ فِي الْأَرْضِ لَمُسْرِفُونَ ثُمَّ إِنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ بَعْدَ ذَلِكَ فِي الْأَرْضِ لَمُسْرِفُونَ صدق الله العظيم. جزاک اللہ قاری صاحب. قاری صاحب نے سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 32 کی تلاوت کی ہے، آئیے ہم اس کا ترجمہ سنتے ہیں. میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. جو شخص کسی کو بغیر اس کے کہ وہ کسی کا قاتل ہو یا زمین میں فساد مچانے والا ہو قتل کر ڈالے تو گویا اس نے تمام لوگوں کو قتل کر دیا، اور جو شخص کسی ایک کی جان بچا لے اس نے گویا تمام لوگوں کی جان بچا لی. اور ان کے پاس ہمارے رسول ظاہر دلیلیں لے کر آئے لیکن پھر اس کے بعد بھی ان میں کے اکثر لوگ زمین میں ظلم و زیادتی اور زبردستی کرنے والے ہی رہے. خواتین و حضرات، آپ سب جانتے ہیں کہ اگر چاند پر مٹی ڈالنے کی کوشش کی جائے تو وہ خود اپنے منہ پر آ گرتی ہے. میڈیا نے اسلام کے خلاف پروپیگنڈا کیا، کیچڑ اچھالا، غلط فہمی اور بدگمانی پھیلائی گئی اور اسلام کو ہر طرح سے بدنام کیا گیا اور اسلام پر بہت سارے اعتراضات کیے گئے. ایسے موقع پر ہمارے درمیان سے ہماری قوم کا ایک فرد کھڑا ہوتا ہے جو اعتراض کرنے والوں کو منہ توڑ جواب دیتا ہے اور ایسے سائنسی اور تشفی بخش جوابات دیتا ہے کہ اسلام کو بدنام کرنے والوں کی زبانیں بند ہو جاتی ہیں. بلکہ کتنے اللہ کے بندے ایسے ہیں کہ جن کو ان کے جوابات سننے کے بعد اسلام لانے کی توفیق مل جاتی ہے. اللہ کا فرمان ہے بل نقذف بالحق علی الباطل فیدمغہ فیدہ ہوا زاہق، جب ہم حق کی چوٹ باطل کے دماغ پر مارتے ہیں تو اس کا بھیجا نکل کر باہر آ جاتا ہے. وَلَكُمُ الْوَيْلُ مِمَّا تَصِفُونَ، اور تم جو یہ کہتے ہو کہ اسلام مٹ جائے گا، بے نام و نشان ہو جائے گا، اس کے ماننے والے نہیں رہیں گے، تو یہ بکواس ہے. ایسے جوابات دینے والے ہماری قوم کے جو ہونہار فرزند ہیں وہ ہیں جناب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب. آئیے آج ہم اس عظیم داعی اسلام کا استقبال کرتے ہیں جن کی تقریر کا عنوان ہے کیا آتنکواد مسلمانوں کی وراثت ہے. داعی اسلام ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب. الحمدللہ والصلاۃ والسلام الرسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقل جاء الحق وزاق الباطل ان الباطل کان زہوکا رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. میرے محترم بزرگوں اور میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں،
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سلامتی، رحمت اور برکت آپ سب پر ہو. جیسے آپ جانتے ہیں کہ میں تقریر اکثر انگریزی میں کرتا ہوں اور اردو پہ مجھے مہارت نہیں ہے، لیکن چند مواقع پر جب آرگنائزر اصرار کرتے ہیں میں کوشش کرتا ہوں کچھ بات کہوں اردو یا ہندی میں، کیونکہ میری تعلیم انگریزی میں ہوئی ہے تو ظاہر ہے کہ اس اردو یا ہندی تقریر میں کافی غلطیاں کروں گا. تقریر کے پہلے میں آپ سب سے معذرت چاہتا ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ آپ میرے ان غلطیوں کو نظر انداز کریں گے اور اس تقریر کے مواد پر توجہ دیں گے. تقریر شروع کرنے کے پہلے میں اعظم کیمپس کے مینجمنٹ کمیٹی کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے پروگرام ماشاءاللہ 3 دن کے لیے آرگنائز کیے، اور اس کے بعد میں پونا پولیس فورس کا شکر گزار ہوں کہ وہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ پروگرام امن سے جائے. اور انہیں محسوس ہوا تو کل اور آج بھی انہوں نے ڈاگ کے بام اسکواڈ بھیجے کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس پروگرام کو نقصان پہنچائے تو اسے پکڑ لے. میں ان کا شکر گزار ہوں کہ پروگرام کے پہلے انہوں نے کتے لے کے آئے، کل بھی آج بھی وہ اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں الحمدللہ، اور انشاءاللہ ان کی مدد سے اور اللہ سبحانہ وتعالی کی مرضی سے انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ 3 دن کا پروگرام انشاءاللہ امن سے گزرے گا انشاءاللہ. آج کے تقریر کا موضوع ہے کیا آتنکواد مسلمانوں کی وراثت ہے، کیا دہشت گردی مسلمانوں کی جاگیر ہے، از ٹیررزم اے مسلم مونوپولی. اور یہ تقریر سب سے پہلی بار میں نے ہندوستان میں انگریزی میں کی تھی، بمبئی میں 2 سال پہلے ستمبر 2006 میں، بالکل جو 11 جولائی 2006 کے بام بلاسٹ کے 2 مہینے بعد جو سیریل ٹرین بام بلاسٹ ہوئے تھے بامبے میں. اور اس وقت بمبئی کا ماحول بہت گمبھیر تھا اور کافی مسلمان فکر مند تھے، اور کئی مسلمانوں نے مجھ سے درخواست کی کہ ایسے ماحول میں ذاکر بھائی آپ ہی تقریر کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو کافی لوگ مانتے ہیں مسلمانوں میں، غیر مسلمانوں میں، گورنمنٹ میں، جو اس بات کو میں تسلیم نہیں کرتا ہوں، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے جو بھی عزت دیتا ہے. اور دوسری طرف کئی بامبے کے سینئر پولیس آفیسران مجھ سے درخواست کیے کہ آپ مسلمانوں سے خطاب کرو ماحول کو سمجھانے کے لیے. سو آئی واز آن دی ایج آف اے سورڈ، مجھے 2 طرفہ ذمہ داریاں تھیں، اور کیونکہ میں مسلمان ہوں الحمدللہ مجھے حق کی بات کہنا ہے. تو اس ماحول میں سب سے پہلی بار میں نے انگریزی میں یہ تقریر کی، اس ٹیررزم اے مسلم مونوپولی، 2 سال پہلے بمبئی میں ستمبر 2006 میں شنموکانند ہال میں. انٹرنیشنل میڈیا میں 2005-2006 میں ایک بہت مشہور جملہ ہمیشہ ٹیلی ویژن پہ، ریڈیو پہ، میگزین پہ، نیوز پیپر پہ ہمیشہ دوہرا جا رہا تھا، وہ تھا ہر مسلمان آتنکوادی نہیں ہے لیکن ہر آتنکوادی مسلمان ہے. ایوری مسلم از ناٹ اے ٹیررسٹ بٹ ایوری ٹیررسٹ از اے مسلم. اور یہ جملہ 11 جولائی 2006 بامبے ٹرین سیریل بلاسٹ کے بعد بامبے میں بھی مشہور ہوا. تو اس جملے نے مجھے تحقیق کرنے پہ مجبور کیا اور اس جملے نے یہ تقریر کو جنم دیا، کیا آتنکواد مسلمانوں کی وراثت ہے. اور کیونکہ ہمارا ریسرچ سینٹر ہے اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن، میں نے ریسرچ کی کہ چند
سینکڑوں سالوں میں جتنے آتنکوادی حملے ہوئے میں نے ان پہ ریسرچ کی اور تحقیق کرنے کی کوشش کی کہ یہ جملے میں کتنی سچائی ہے جو میں آج آپ کے سامنے پیش کروں گا. سب سے پہلے میں نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ آتنکواد کا ڈیفینیشن کیا ہے. واٹ از دا ڈیفینیشن آف دا ورڈ ٹیررزم؟ اور بہت تحقیق کرنے کے بعد یہ پتا لگا کہ آتنکواد کا معنی جو ہے وہ بہت پیچیدہ ہے اور مختلف ہے. آتنکواد کو ڈیفائن کرنا ناممکن کے برابر ہے کیونکہ یہ ڈیفینیشن یہ معنی ہر وقت بدلتا ہے ڈپینڈنگ اپون دا جیوگرافیکل لوکیشن، ڈپینڈنگ اپون دا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ. علاقے کے اعتبار سے یہ ڈیفینیشن بدلتا ہے، تاریخ کے اعتبار سے یہ ڈیفینیشن بدلتا ہے. اسی لیے آتنکواد ٹیررزم کو ڈیفائن کرنا از نیکسٹ ٹو امپاسبل، ناممکن کے برابر ہے. لیکن تحقیق میں یہ پتا لگا کہ سب سے پہلی بار یہ لفظ ٹیررزم، آتنکواد یا دہشت گردی، سب سے پہلے یہ استعمال کیا گیا تھا سن 1790s میں، اور سب سے پہلے بار یہ ورڈ ٹیررزم استعمال کیا تھا ایک انگریز نے جس کا نام تھا ایڈون برک. فرینچ ریولیوشن کے ٹائم پہ جیکومین ڈومینیٹڈ فرینچ گورنمنٹ کو ڈسکرائب کرنے کے لیے استعمال کیا گیا تھا، اور 1793-1794 میں وہ دور کہلایا جاتا تھا دا رین آف ٹیرر، دہشت کا دور. اور میکسیمیلین روبسپیئر نے کہا جاتا ہے کیا 500,000 سے زیادہ دا اینیمیز آف اسٹیٹ، دیش کے دشمنوں کو جو وہ کہتا تھا، ان کو پکڑ لیا، 40,000 سے زیادہ کا قتل کیا، گلوٹین، گلوٹین میں سر کو کاٹ دینا، 200,000 سے زیادہ لوگوں کو ڈیپورٹ کیا، دیش کے باہر کر دیا، 200,000 سے زیادہ کو بھوک کے مارے موت کے گھاٹ اتار دیا. تو سب سے پہلی بار یہ برٹش اسٹیٹسمین ایڈون برک نے استعمال کیا تھا فرینچ ریولیوشن کے ٹائم پہ فرینچ گورنمنٹ کو ڈسکرائب کرنے کے لیے میکسیمیلین روبسپیئر کو. جب ہم آتنکوادی حملے کی تحقیق کرتے ہیں تو پتہ لگتا ہے وقت نہیں ہے کہ سارے سینکڑوں سالوں کے بارے میں تقریر کروں، میں پورا دن بھی دیں گے تو کم ہوگا، چند مواقع پیش کروں گا آپ لوگوں کے سامنے. 1881 میں کنگ الیگزینڈر ٹو، سار الیگزینڈر ٹو آف رشیا، جب سینٹ پیٹرسبرگ کے سڑک پہ جا رہے تھے گاڑی میں، ایک زور کا دھماکہ ہوتا ہے اور وہ گاڑی کے باہر نکلتے ہیں. وہ گاڑی جو بلٹ پروف کار تھی جو نیپولین ون آف فرانس نے انہیں دی تھی، جب وہ گاڑی کے باہر نکلتے ہیں فوراً اور ایک دھماکہ ہوتا ہے اور ان کے اوپر حملہ ہوتا ہے اور ان کا قتل ہو جاتا ہے. وہ آدمی کا نام جس نے کنگ الیگزینڈر ٹو، سار الیگزینڈر ٹو آف رشیا کا قتل کیا، اس کا نام تھا اگنیسی. وہ ایک پول تھا بربکس کا، وہ غیر مسلم تھا. سن 1886 میں ہے مارکیٹ اسکوئر شکاگو میں ایک لیبر ریلی میں، بڑا جلوس تھا لیبر کا، اس کے اندر ایک بم پھینکا جاتا ہے پولیس کے اوپر اور پولیس مین ڈیگن مر جاتا ہے. فوراً پولیس اور لوگوں میں جھگڑا ہو جاتا ہے اور اس جھگڑے میں 7 پولیس مین اور مارے جاتے ہیں اور کل ملا کے 12 کی ہتیا ہوتی ہے. اور اس کے ذمہ دار تھے 8 انارکس، 8 کے 8 غیر مسلم تھے، مسلمان نہیں تھے. 6 ستمبر 1901 میں یو ایس پریسیڈنٹ جو اس ٹائم تھا ولیم مکنلی، اس کی ہتیا ہوتی ہے، ہی از اسیسینیٹڈ، 2 بار گولی مارا جاتا ہے.
گولی مارنے والے کا نام تھا لیون، وہ ایک انارکسٹ تھا، غیر مسلم تھا، مسلمان نہیں تھا۔ 1 اکتوبر سن 1910 میں لاس اینجلس ٹائمز، اس کے بلڈنگ میں، لاس اینجلس کیلیفورنیا یو ایس اے میں، ایک بم دھماکہ ہوتا ہے اور 21 لوگ مارے جاتے ہیں۔ اس کے ذمہ دار تھے جوزف اور جیمز مکنامارا، دونوں غیر مسلم تھے۔ 28 جون 1914 میں آرک ڈیوک آف آسٹریا اور اس کی بیوی کی ہتیا ہوتی ہے، اس کے وجہ سے جنگ شروع ہوتی ہے، ورلڈ وار ون کی جنگ، دنیا کی جنگ نمبر ون، ورلڈ وار ون شروع ہوتی ہے۔ اور اس کے ذمہ دار تھے ایک گروپ جس کا نام تھا ینگ بوسنینز، اور اس میں اکثر سربز تھے، غیر مسلمان تھے۔ 16 اپریل 1925 میں سینٹ نڈلیا چرچ، جو بلغاریا کے کیپٹل صوفیا میں تھا، وہاں ایک بم دھماکہ ہوتا ہے اور 150 لوگ کی ہتیا ہوتی ہے اور 500 سے زیادہ گھائل ہوتے ہیں۔ یہ بلغاریا کی ہسٹری میں سب سے بڑا آتنکوادی حملہ تھا، ساری تاریخ میں بلغاریا کے سب سے بڑا آتنکوادی حملہ تھا، اور اس حملے کے ذمہ دار تھے بی سی پی، بلغارین کمیونسٹ پارٹی، جو غیر مسلمان تھے۔ 9 اکتوبر 1934 میں کنگ الیگزینڈر ون آف یوگوسلاویا، اس کی ہتیا ہوتی ہے، اس کے ساتھ مارا جاتا ہے فرینچ فارن منسٹر، دونوں کی ہتیا کے ذمہ دار تھے لارا جوزف، جو غیر مسلمان تھے، مسلم نہیں تھے۔ ایسے کئی مثال ہے۔ 1 مئی 1961 جو سب سے پہلی پلین جو ہائی جیک کی گئی تھی یو ایس اے کی، ایک آدمی جس کا نام تھا پورٹو ریکون، وہ پلین کو ہائی جیک کرتا ہے، اغوا کرتا ہے اور لے جاتا ہے ہوانا کیوبا میں، اور وہاں اسائلم پاتا ہے۔ وہ ایک غیر مسلمان تھا، مسلم نہیں تھا، یو ایس ایمبیسیڈر آف گواٹمالا، 1968 میں اس کی ہتیا ہوتی ہے، ہتیا کرنے والا غیر مسلم رہتا ہے۔ 1969 یو ایس ایمبیسیڈر آف جاپان، ایک جاپنیز اس کو اٹیک کرتا ہے چھری کے ذریعے، وہ غیر مسلم تھا۔ 1969 میں یو ایس ایمبیسیڈر آف برازیل، اس کو کڈنیپ کیا جاتا ہے، اس کو اغوا کیا جاتا ہے، اغوا کرنے والا آدمی مارکسسٹ تھا، غیر مسلم تھا، مسلمان نہیں تھا۔ 19 اپریل 1995 فیڈرل بلڈنگ اوکلاہوما میں بمبنگ ہوتی ہے اور 166 لوگ کی ہتیا ہوتی ہے۔ اس وقت تک کے یہ یو ایس اے کا سب سے بڑا آتنکوادی حملہ تھا، 166 پیپل کلڈ، بگیسٹ ٹیررسٹ اٹیک ان دا ہسٹری آف یو ایس مینڈیٹ ایٹ دیٹ ٹائم۔ فوراً نیوز پیپر میں ہیڈ لائنز، مڈل ایسٹ کانسپریسی، اربوں کی چال، مڈل ایسٹ، روز لگاتار ہفتوں تک کے مڈل ایسٹ کانسپریسی، مڈل ایسٹ کانسپریسی ہیڈ لائنز۔ کون حملہ کیا؟ مسلمانوں نے۔ تحقیق کے بعد معلوم پڑتا ہے ذمہ دار تھے دو رائٹ ونگ امریکن لوگ، نکلس اینڈ ٹیمتھی، دو لوگ۔ لیکن جب پکڑے جاتے، ایک کیا دو دن آتا ہے پیپر میں، اس کے بعد نیوز غائب، ہفتوں تک مسلم ذمہ دار، مسلم ذمہ دار، پکڑا جاتا ہے آدمی، ایک دو دن بعد میں نیوز غائب، کیونکہ غیر مسلم تھا۔ ایسی میں ہزاروں مثال دے سکتا ہوں، وقت نہیں ہے۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ مسلمانوں نے آتنکوادی حملے نہیں کیے، لیکن تحقیق پہ پتا چلتا ہے کہ اکثر میجورٹی جو حملے ہوئے وہ غیر مسلمانوں نے کیے۔ اور 1990 کے پہلے آپ جو بھی مسلمان حملے کی تحقیق کریں گے، اکثر وہ پیلسٹینین لوگ ہیں۔ انہیں آتنکوادی کہیں گے کیا نہیں، اس میں اختلاف ہے۔ میں کہا نا، آتنکواد جو ڈیفینیشن ہے اختلافی ہے، کیا پیلسٹینین کو آپ آتنکوادی کہیں گے کیا نہیں، ٹیررسٹ کہیں گے کیا نہیں، اس میں اختلاف ہے۔ اکثر پیلسٹینین ہے، ورنہ آپ کو بہت کم ملیں گے مسلمان کے حملے 1990 کے پہلے۔ اور 1945 میں جب برٹش حکومت کر رہی تھی جیروسلم میں، وہاں
کئی یہودی گروہ تھے، آتنکوادی گروہ، ٹیررسٹ گروپس بہت سے تھے، مثال کے طور پہ ہگانا، ارگن، سٹرن گینگ، کئی یہودی آتنکوادی ٹیررسٹ گروپس تھے جنہیں برٹشرز کہتے تھے کہ یہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے، آتنکوادی گروپس ہے، اور یہ گروپ ایک اٹیک کرتا ہے 22 جولائی 1946 میں ہوٹل کنگ ڈیوڈ میں، اور ہوٹل کنگ ڈیوڈ اس وقت برٹشرز کا ہیڈ کوارٹرز تھا، برٹشرز کا سیکریٹریٹ تھا جیروسلم میں، اور ملٹری کا بھی ہیڈ کوارٹرز تھا، اور کرائم انویسٹیگیشن بیورو بھی تھا، ادھر حملہ ہوتا ہے اور ایک یہودی گروپ ہے جسے کہتے ارگن، وہ عربوں جیسے کپڑے پہن کے اٹیک کرتے ہیں ہوٹل کنگ ڈیوڈ پہ، اور 91 لوگ کی ہتیا کرتے ہیں، ان میں سے 28 لوگ برٹش تھے، 17 لوگ یہودی تھے، 41 لوگ مسلمان تھے، اور 5 تھے ادرز دیگر مذاہب کے۔ یہ 91 لوگ کی ہتیا جو ہوتی ہے، یہ برٹش تاریخ میں سب سے بڑا اٹیک برٹش ہسٹری میں تھا برٹشرز کے اگینسٹ۔ آج کی تاریخ تک کے برٹشرز میں 91 لوگ کی ہتیا ایک حملے میں نہیں ہوئی، جب وہ جیروسلم کے اندر جو ہیڈ کوارٹرز تھا، اور اس کے ذمہ دار تھے یہودی لوگ، ارگن گینگ، ارگن ٹیررسٹ گروپ، جس کے صدر تھے مینکن بیگن، اور اس گروپ کے کئی صدر تھے، جیسے میں کہا کہ کئی ٹیررسٹ آرگنائزیشنز تھے، ہگانا، ارگن، سٹرن گینگ، ان کے صدر کے کئی نام ہیں، راٹسپک یگن، مینکن بیگن، ایریس ایرون، یہ سب لوگ اس ٹیررسٹ گروپ کے صدر تھے، اور برٹش گورنمنٹ انہیں کہتی تھی ٹیررسٹ۔ بعد میں جب اسرائیل اسٹیٹ بنتا ہے، کئی لوگ لیڈر بنتے ہیں اسرائیل کے، کئی لوگ پرائم منسٹر بن جاتے ہیں، ٹیررسٹ لوگ پرائم منسٹر بنتے ہیں، اور اس کے فوراً بعد جب مسلمان پیلسٹینین وہی کاز کے لیے لڑ رہے تھے کہ ہمیں فریڈم ملنا چاہیے، یہی لوگ مینکن بیگن، ایریل شیرون، وہی مسلمان کو آتنکوادی کہنے لگے۔ کتنے ڈبل سٹینڈرڈز، کتنا ڈوگلے پنا۔ وہی لوگ کے لیے جب وہ جھگڑ رہے تھے، آج پیلسٹینینوں کہہ رہے کہ ہمیں فریڈم چاہیے، اور انہیں کہتے کہ وہ ٹیررسٹ ہے۔ اور آپ تاریخ جب پڑھیں گے پتا لگتا ہے کہ ہٹلر نے یہودی لوگ کو بھگایا تھا جرمنی سے، یہودی لوگ سب جگہ مارے جا رہے تھے، تو ان کے رشتہ دار پیلسٹین عربوں نے کہا کہ یہودی تو ہمارے کزن رشتہ دار ہے، اہلن و سہلن، ہمارے وہاں آ سکتے ہیں۔ یہودی لوگ کو پیلسٹینین لوگ پناہ دیتے ہیں، مسلمان لوگ، اور اس کے بعد وہی لوگ جو پناہ دیتے ہیں ان کو آپ گھر کے باہر نکالتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ٹیررسٹ ہے۔ یہ تو ایسی مثال ہے کہ آپ ایک مسافر کو اپنے گھر میں لیتے ہیں، اپنے چھت کے اندر، وہ مسافر آپ کو گھر کے باہر کرتا، اپنے خود کے گھر کے باہر کرتا ہے، پھر آپ گھر کے باہر کہتے کہ میرا گھر واپس دے دو، اور لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ ٹیررسٹ ہے۔ اور جب آتنکوادی حملے کی ہم تحقیق کرتے ہیں، پتا لگتا ہے کہ جرمنی میں 1968 to 1992 میں ایک گروپ تھی بدر مین ہاف، جو ایک ٹیررسٹ گروپ تھی، کئی ٹیررسٹ حملے کیے ان نے۔ اٹلی میں ایک ٹیررسٹ گروپ کا نام تھا ریڈ بریگیڈ، جس نے کئی آتنکوادی حملے کیے اٹلی میں، اور 1978 میں اٹالین پرائم منسٹر پریمیئر ایلڈو مورو کو اغوا کیے، اور 55 دن بعد اس کی ہتیا کیے۔ یہ غیر مسلم تھے، مسلمان نہیں تھے۔ اسی طریقے کی ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن، آتنکوادی گروہ، جاپان میں تھا، جسے کہتے تھے جاپنیز ریڈ آرمی، اور ان نے کوشش کی کہ نرو گیس کے ذریعے ایک ٹوکیو کے ٹیوب اسٹیشن میں ہزاروں کی ہتیا کرنے کی، لیکن لوگ بچ گئے، صرف 12 لوگ مارے گئے۔ ان نے نرو گیس ڈالی ٹوکیو کے سب اسٹیشن میں، صرف 12 لوگ مرے، اور 5,700 گھائل ہوئے،
سیم چیز یوکوہاما میں کیا. یہ گروپ جو تھی یہ اوم شرنکیو کی گروپ تھی جو ایک بدھسٹ کلٹ ہے. یہ بدھسٹ تھے, مسلمان نہیں تھے. ایسی آپ کئی مثال پیش کر سکتے. یو کے میں ہم جانتے ہیں کہ سب سے خطرناک ٹیررسٹ اٹیک اور سب سے زیادہ جو ٹیررسٹ اٹیک کیے وہ ہے آئی آر اے نے, آئرش ریپبلکن آرمی. یہ ایک کیتھولک آرگنائزیشن ہے, کرسچن آرگنائزیشن ہے, عیسائی ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے. لیکن کبھی بھی یو کے میڈیا میں آپ کو یہ نہیں ملے گا کہ کیتھولک ٹیررسٹ گروپ, کہا جائے گا آئی آر اے, آئرش ریپبلکن آرمی, کیونکہ وہ مسلمان نہیں ہے. اگر مسلمان کچھ غلط کام کرتے ہیں تو نام آتا ہے کہ مسلم ٹیررسٹ. باقی کون غلط کام کرتا ہے تو اسے علاقے سے جانا جاتا ہے. مسلمان چاہے یو ایس اے میں ہو, سعودی میں ہو, یو کے میں ہو یا انڈیا میں ہو, تو مسلمان جیسا پہچانا جاتا ہے. اچھے کام کیے تو کہیں گے انڈین نے اچھے کام کیا, مسلمان نے نہیں. انڈین کو نوبل پرائز ملا, مسلمان کو نہیں. تو ڈبل سٹینڈرڈز کیوں؟ اور یہ جو آرگنائزیشن ہے آئرش ریپبلکن آرمی, وہ خصوصاً کیتھولک آرگنائزیشن ہے, اسی لیے جھگڑا کر رہے ہیں پروٹیسٹنٹ کے ساتھ, اور کئی سالوں سے کر رہی ہے. 100 سے زیادہ ٹیررس اٹیک کیے ان نے 1972 میں, 22 فروری میں ایلڈر شاٹ میں ان نے بم کا دھماکہ کیا جس میں 7 لوگ کا قتل ہوا. 21 جولائی 1972 بیلفاسٹ شہر میں یہ آئی آر اے نے اور ایک بم دھماکہ کیا جس میں 11 لوگ کا قتل ہوا اور 130 گھائل ہوئے. 10 دن بعد 31 جولائی 1972 میں کلوڈی میں 3 بم دھماکہ کیے انہیں اور اس میں 9 لوگ کی ہتیا ہوئی. 1974 میں گلفورڈ پب میں انہیں بم دھماکہ کیا جس میں 5 لوگ کا انتقال ہوا اور 44 لوگ گھائل ہوئے. اسی سال 1974 میں برمنگھم پب میں پھر سے ایک بم دھماکہ کیا جس میں 21 لوگ کا قتل ہوا اینڈ 182 گھائل ہوئے. یہ آئی آر اے نے 1996 میں لندن میں بم دھماکہ کیا جس میں 2 لوگ کا قتل ہوا اور 100 لوگ سے زیادہ گھائل ہوئے. اسی سال 1996 میں مینچسٹر میں ایک بم پھوڑا شاپنگ کمپلیکس کے باہر جس میں 206 لوگ گھائل ہوئے. 1998 میں یہی آئی آر اے نے ایک 500 پاؤنڈ کا کار بم بس کیا بیمبرک شہر میں جوتے کی دکان کے باہر جس میں 35 لوگ گھائل ہوئے اور 200 سے زیادہ گھر تباہ ہوئے. یہی آئی آر اے نے اسی سال 1998 میں اومیگ میں اور ایک 500 پاؤنڈ کا کار بم پھوڑا جس میں 29 لوگ کا انتقال ہوا, 29 لوگ کا قتل ہوا اور 330 گھائل ہوئے. 2001 میں بی بی سی میں پھر سے انہیں بم پھوڑا. آئی آر اے کے بارے میں اگر میں تقریر کرنے لگوں تو ایک دن نکل جائے گا. کیتھولک لوگ ہے لیکن کہا جاتا ہے آئی آر اے, آئرش ریپبلکن آرمی. اس طریقے سے کئی مثال پیش کر سکتا ہوں. اسپین اور فرانس میں ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن کا نام ہے ETA جو بہت سے آتنکوادی حملے کرتے ہیں. افریقہ میں اتنے آتنکوادی گروپ ہے, گرو ہے, کہ میڈیا کو وقت ہی نے کس کو ذمہ دار ٹھہرا ہے. اس میں سے سب سے خطرناک ہے لارڈز سیلویشن آرمی. یہ ایک کرسچن ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے, لارڈز سیلویشن آرمی, اور وہ چھوٹے چھوٹے بچے لوگ کو ٹرین کرتی ہے ٹیررسٹ اٹیک کمٹ کرنے کے لیے. چھوٹے چھوٹے بچے کو ٹرین کرتی ہے آتنکوادی حملے کرنے کے لیے. بہت خطرناک آرگنائزیشن ہے, ہائی کرسچن آرگنائزیشن, نام ہے لارڈ سیلویشن آرمی. سری لنکا میں ہم جانتے جو ایک بہت خطرناک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے اس کا نام ہے LTTE, لبریشن ٹائیگرز آف تامل ایلم, شارٹ فارم ہے تامل ٹائیگرز. ہمیشہ پیپر میں آتا ہے LTTE, تامل ٹائیگرز. کون ہے وہ؟ ہندو لوگ ہے. اور جب تحقیق کرتے ہمیں پتا لگتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے
سب سے پہلے سیوسائڈ بومبنگ کو مشہور کیا، اور ایک کتاب لکھی امریکن نے، رابرٹ پیپ نے، جو ایسوسیٹ پروفیسر شکاگو میں تھے، ڈائنگ ٹو ون، ان کا ریسرچ تھا ٹیررس اٹیک پہ، سیوسائڈ بومبنگ پہ، اور انہوں نے کہا کہ لوگ جو الزام لگاتے مسلمان سیوسائڈ بومبنگ کرتے ہیں، اس کی شروعات کس نے کی، اس کو سب سے عام کس نے کیا، کس نے سب سے عام کیا اسے؟ اور وہ کہتے ہیں کہ نمبر ون جو آج کے دور میں جو سوسائڈ بومبنگ کے ماہر تھے وہ ایل ٹی ٹی ای ہندو تھے۔ اور ہم جانتے ہیں اس کی مثال، اس کی مثال ہم جانتے ہیں کہ 21 مئی 1991 ہمارے پردھان منتری تھے پرائم منسٹر راجیو گاندھی، راجیو گاندھی کو سوسائڈ بمب کے ذریعے ان کا قتل کیا گیا تھا۔ ایک عورت ایل ٹی ٹی گروپ کی، ٹیمل ٹائگرز کی، اپنے جسم پہ بمب باندھ کے چھپا کے وہ ہار پہنانا جاتی ہے اس ٹائم کے پردھان منتری راجیو گاندھی کو، اور بمب دھماکہ کرتی ہے، اور اپنے ساتھ خود مر کے راجیو گاندھی کو مار کے 16 لوگ کی اور ہتیا کرتی ہے۔ وہ تھی ایک عورت، ہندو عورت۔ لیکن پیپر میں یہ نہیں آیا کہ ہندو ٹیررس اٹیک، تامل لوگ نے اٹیک کیا، ہندو لوگ نے نہیں۔ کیوں؟ اور رابرٹ پیپ لکھتے ہیں کہ کیوں مسلمان کو، اگر ہسٹری میں دیکھیں گے جتنے جنگ مسلمانوں کی ہوئی اس کے اندر کوئی سوسائڈ بومبنگ ہوا کیا پہلے؟ اور یہ سوسائڈ بومبنگ کو عام بات میں امریکن لوگ نے کیا۔ آج لیکن بلیم آتا ہے ہمیشہ مسلمان پہ۔ ایسے کئی مثالیں، ایل ٹی ٹی نے صرف اگر آپ تحقیق کریں گے لاسٹ 16 سال میں انہوں نے 157 ٹیررس اٹیکس کیے۔ ابھی ہم آتے ہیں ہمارے دیش ہندوستان میں، ہمیشہ میڈیا میں پڑھیں گے ہم کشمیری ملیٹنٹ مسلم ٹیررسٹ۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ مسلمان نے آتنکوادی حملے نہیں کیے، کوئی بھٹکے ہوئے مسلمان ہیں جو کیے ہوں گے، میں یہ نہیں کہتا ہوں کبھی نہیں کیے، یہ بالکل غلط ہوں گا، لیکن میڈیا میں جو فرنٹ پیج پہ آئیں گا اکثر مسلم ٹیررسٹ، جیسے باقی ٹیررسٹ کو نہیں، نہیں اس دیش میں صرف مسلمان ہی ٹیررسٹ ہے۔ جب تحقیق کرتے پتا لگتا ہے کہ سکھ ٹیررسٹ بھی ہے، بندن والا گروپ، اور یہ سکھ ٹیررسٹ نے 5 جون 1984 میں انہیں گولڈن ٹیمپل کو قبضہ کیا، انڈین آرمی فورس جاتی ہے ان کو باہر نکالتی، 100 لوگ کی ہتیا ہوتی ہے۔ اس کے چند مہینے بعد 31 اکتوبر 1984 میں اس ٹائم کے پردھان منتری راجیو گاندھی کی ماتا شریمتی اندرا گاندھی کی ہتیا ہوتی ہے، اس کی خود کی سیکورٹی گارڈ اس کی ہتیا کرتے، آتا ہے پیپرز میں سیکورٹی گارڈ اسیسینیٹڈ شریمتی اندرا گاندھی، کون تھا؟ سکھ تھا۔ آج بھی آپ ویب سائٹ پہ جائیں گے آپ کو یہ نہیں ملے گا کہ سکھ ٹیررس نے اٹیک کیا، پرسنل باڈی گارڈ آف شریمتی اندرا گاندھی نے اس کی ہتیا کی۔ آپ آسام میں جب جائیں گے، آسام میں ایک ٹیررس آرگنائزیشن ہے الفا، یونائٹیڈ لبریشن فرنٹ آف آسام، بہت خطرناک ہے، ان کا مین مقصد ہے، وہ ہندو آرگنائزیشن ہے، ہندو آتنکوادی گروپ ہے، ان کا مین مقصد ہے کہ مسلمان کو مارنا، مسلمان کی ہتیا کرنا۔ اور آپ کو پتا ہے کہ چند سالوں میں الفا، صرف الفا نے، یہ 2 سال کے پہلے کا اسٹیٹسٹکس ہے، ابھی اپڈیٹ نہیں کیا ہوں میں، 2006 تک کے الفا نے 749 ٹیررس اٹیکس کیے۔ دیر از نو ادر ٹیررس آرگنائزیشن ان دا ورلڈ ہسٹری ہو ہیز ڈن 749 ٹیررس اٹیکس، 749 ٹیررس اٹیکس الفا نے کیے چند سالوں میں صرف۔ ہم پڑھتے ہی نہیں پیپر، ہمیں پتا ہی نہیں، میں جب بمبے میں پیپر پڑھتا ہوں پتا چلتا کشمیری ٹیررسٹ، مسلم ٹیررسٹ۔ جب مجھے کشمیر لوگ کافی بلا رہے تھے تقریر کرنے کے لیے، اور میں سوچ جاؤں کیا نہیں جاؤں، جاؤں کیا نہیں جاؤں، پھر 2003 میں سوچتا ہوں میں جاؤں گا، الحمدللہ وہاں کی گورنمنٹ پورا انتظام کرتی ہے، اور 14 سال کے بعد سب سے پہلی بار
کھلے عام پولو گراؤنڈ میں تقریر کرنے کی پرمیشن دیتی ہے. ماشاءاللہ 1,00,000 سے زیادہ لوگ وہاں موجود ہوتے. میں سوچا تھا میں جاؤں کہ نہیں جاؤں, حالات برے ہیں, موت کا تو ڈر نہیں الحمدللہ اللہ کے کام کے لیے, بس سوچ رہا تھا اچھی فضا ہے کہ نہیں. گیا میں, فوراً گورنمنٹ نے مجھے 2 پولیس آفیسران دیے سٹن گن کے ساتھ. میں وہاں گیا, تقریر کیا, چیف منسٹر سے ملا, گورنر نے مجھے بلایا ڈنر کے لیے, بریکفاسٹ کے لیے, کافی منسٹروں سے ملا. حالات تو لگ رہے تھے لیکن مجھے کچھ محسوس نہیں ہوا کہ 2 باڈی گارڈس کی ضرورت تھی. چند مہینے بعد میں جاتا ہوں آسام میں, ایئرپورٹ پہ اترتا ہوں, اترتے ہی 4 پولیس مین سٹن گن کے ساتھ. 4 پولیس مین آسام میں کیا ضرورت ہے, آسام میں 4 پولیس مین, وہ بھی سٹن گن کے ساتھ, کیا ضرورت ہے. جب میں سڑکوں پہ نکلتا ہوں, ایئرپورٹ سے دور جاتا ہوں, پھر احساس ہوا مجھے 3 دن بعد کہ اگر یہ 4 پولیس افسران میرے ساتھ نہیں ہوتے تھے تو شاید میں آج نہیں ہوتا تھا یہاں. ہمیں تو پتا ہی نہیں آسام کی حالت کیا ہے. آسام میں اتنے آتنکوادی حملے ہو رہے ہمیں پتا ہی نہیں ہے, مجھے تو بالکل نہیں پتا تھا, میں نیوز پیپر پڑھتا ہوں ہمیشہ. وہاں جانے کے بعد پتا چلا, انٹرنیٹ پہ تحقیق کرنے کے بعد پتا چلا کہ وہاں کی ٹیررسٹ آرگنائزیشن از ون آف دا موسٹ ڈینجرس, بہت خطرناک. ایسے کئی ٹیررسٹ آرگنائزیشن آسام میں, بوڈو میزورام میں, کئی کرسچن آرگنائزیشن ہیں, میزو کرسچنز, کرسچنز آف ناگا, وہ بھی آتنکوادی حملے کرتے. اور ایک حملہ کیا تھا 2 اکتوبر کو, 2 اکتوبر کے سن 1984 میں 44 سندھو لوگ کا قتل کرتے, یہ کرسچن آرگنائزیشن, اور کئی لوگ کو زخمی کرتے. خالی کرسچن لوگ نے کتنے حملے کیے ہندوستان میں, وقت نہیں ہے کیونکہ 10 بجے تقریر بند کرنا ہے ہمیں, لیکن سب سے زیادہ جو ہندوستان میں اگر ڈر ہے کوئی ٹیررسٹ آرگنائزیشن کا, وہ ہے ماؤسٹ. یہ ماؤسٹ لوگ اکارڈنگ ٹو پولیس ریکارڈز, ہندوستان میں 600 ڈسٹرکٹ ہے, 600 ڈسٹرکٹ میں سے 150 سے زیادہ میں ان کا ہولڈ ہے ماؤسٹ لوگ کا. اور یہ اتنے خطرناک ہے کہ پوری پولیس اسٹیشن کو تباہ کرتے, پولیس اسٹیشن کو, جو گاؤں ان کے خلاف ہے گاؤں کے گاؤں کو تباہ کرتے ہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں. اور جو سیکیورٹی ایکسپرٹ جو لکھتے ہیں انڈیا کے, اور ایک آرٹیکل آیا تھا ٹائمز آف انڈیا میں جس میں لکھا تھا سوامی نومکس کے اندر, سوامی نارائن لکھتے ہیں کہ مجھے یہ نہیں پتا لگتا کہ کیوں یہ انڈین گورنمنٹ مسلم ٹیررسٹ کو اتنا امپورٹنس دے رہی ہے. سب سے زیادہ نقصان جو اس دیش میں ہو رہا ہے وہ ماؤسٹ کے ذریعے. یہ ماؤسٹ لوگ جب حملہ کرتے پورے پولیس اسٹیشن کو تباہ کرتے, گاؤں کے گاؤں کو تباہ کرتے. 600 ڈسٹرکٹس میں سے 150 سے زیادہ ان کا ہولڈ ہے, 1/3 آف دا انڈیا دے ہیو کورڈ, 1/3 حصہ. کتنے لوگ ماؤسٹ کو جانتے ہیں, ہاتھ اوپر کر سکتے؟ 50,000 لوگ تو ہوں گے تقریباً, 100 ہاتھ دکھتے. شاید آپ نے میری تقریر سنیں گے انگریزی کی, اس ٹائر دا مسلم مونوپولی, ہو سکتا ہے وہاں بھی میں نے کہا تھا. اور 2 سال پہلے تقریر کرنے کے پہلے 9 ستمبر 2006 میں ایک آرٹیکل آتا ٹائمز آف انڈیا میں کہ پولیس نے 875 راکٹس جو ماؤس کے تھے ان کو پکڑ لیا. 875 راکٹس اینڈ 30 راکٹ لانچرز 875 راکٹس. اور وہاں کا ڈی جی پی آندھرا پردیش کہتا ہے کہ ایک راکٹ ہیلی کاپٹر کو اڑا سکتا ہے, ایک راکٹ پورے پولیس اسٹیشن کو تباہ کر سکتا ہے 600 میٹر دور سے, یعنی آدھا کلو میٹر دور سے بیٹھ کے اس راکٹ سے حملہ کرے تو پولیس اسٹیشن تباہ ہو سکتا ہے, ہیلی کاپٹر تباہ ہو سکتا ہے, بلڈنگ کے بلڈنگ اڑ سکتی ہے. راکٹ لانچرز, یہ تو پورے دیش پہ حملہ کرنے کی پریپریشن ہے. آرٹیکل آئے گا, چھوٹا انسائڈ انفارمیشن آئیں گے, ہیڈ لائنس پہ نہیں آئیں گا, انسائڈ پیجز پہ آئیں گا, 9 پیج پہ, 7 پیج پہ. کیوں؟ کیونکہ مسلمان نہیں ہو. آپ سوچ سکتے. تو یہ سوامی نام کہتے ہیں کہ یہ انڈین گورنمنٹ
یہ ویسٹرن پالیسی کیوں اختیار کر رہی ہے؟ سب سے زیادہ خطرہ جو ہے انہیں ہزاروں لوگ کی ہتیا کیے ان کے بارے میں ان کو فکر نہیں، ان کو فکر ہے مسلم ٹیررسٹ کے بارے میں۔ جب ہم تحقیق کرتے ہیں آتنکوادی حملے کی ساری دنیا میں اور انڈیا میں بھی، ہمیں پتہ لگتا ہے اور بلا شک ہم کھلم کھلا بلا شک ثبوت کے ساتھ ہم کہہ سکتے ہیں آتنکواد مسلمانوں کی وراثت نہیں ہے، آتنکواد مسلمانوں کی وراثت ہی نہیں ہے بلکہ اسپیشلٹی بھی نہیں ہے، خصوصیات بھی نہیں ہے۔ اسلام میں آتنکواد کو بڑھاوا دیا ہی نہیں جاتا ہے، اسلام ڈزنٹ انکریج ٹیررزم، اسلام کہتا ہے کہ آتنکواد حرام ہے، ٹیررزم از پروہیبیٹڈ، اٹ از حرام۔ جو ہم تحقیق کرتے جتنے آتنکوادی حملے ہوئے دنیا میں انڈیا میں، ہمیں پتہ لگتا ہے کہ سب ٹائپ کے آتنکوادی ہے، کیتھولک آتنکوادی ہے، کرسچن آتنکوادی ہے، ہندو آتنکوادی ہے، یہودی آتنکوادی ہے، مسلم آتنکوادی ہے، سکھ آتنکوادی ہے، بدھسٹ آتنکوادی ہے، کمیونسٹ آتنکوادی ہے، سیکولر آتنکوادی ہے۔ وین وی ڈو اے سروے وی کم ٹو نو دیٹ دیر آر آل ٹائپس آف ٹیررسٹ، دیر آر کیتھولک ٹیررسٹ، دیر آر کرسچن ٹیررسٹ، دیر آر جوئش ٹیررسٹ، دیر آر ہندو ٹیررسٹ، دیر آر مسلم ٹیررسٹ، دیر آر سکھ ٹیررسٹ، دیر آر بدھسٹ ٹیررسٹ، دیر آر سیکولر ٹیررسٹ، دیر آر کمیونسٹ ٹیررسٹ۔ سو وائی ڈو یو سے دیٹ ٹیررزم از اے مسلم مونوپولی؟ سو کیوں آپ کہتے ہیں آتنکواد مسلمان کی وراثت ہے؟ اور کیونکہ میں اسلام اور تقبل مذاہب کا طالب علم ہوں، اسلام اینڈ کمپیئرڈ ریلیجن کا طالب علم ہوں، میں یہ تو نہیں کہہ سکتا ہوں کہ 100% سارے مذہب کہتے ہیں کہ بے گناہ کو مارنا حرام ہے، میں یہ نہیں کہہ سکتا ہوں، کیونکہ میں جانتا ہوں کچھ مذہب کہتے ہیں کہ مار سکتے، لیکن یہ کہہ سکتا ہوں ضرور کہ اکثر سارے مذاہب یہ کہتے ہیں کہ بے گناہ کو قتل کرنا حرام ہے، گناہ ہے۔ اور ان سارے مذاہب میں سے اول نمبر جو بے گناہ انسان کے قتل کے خلاف ہے وہ ہے اسلام۔ قرآن مجید میں لکھا ہے سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 32 میں کہ اگر کوئی بھی انسان، چاہے مسلم یا غیر مسلم ہو، اگر دوسرے کوئی انسان کا قتل کرتا ہے، چاہے مسلم یا غیر مسلم ہو، صرف قتل کے بدلے قتل، یا وہ انسان جو اس دھرتی پہ فساد پھیلا رہا ہے، فتنہ پھیلا رہا ہے، یہ دو لوگوں کے علاوہ اگر کوئی انسان دوسرے انسان کا قتل کرتا ہے تو گویا کہ ایسا ہے کہ ساری انسانیت کا قتل کر رہا ہے۔ قرآن مجید میں لکھا ہے کہ اگر کوئی انسان کوئی دوسرے بے گناہ انسان کا قتل کرتا ہے تو گویا کہ ایسا ہے کہ ساری انسانیت کا قتل کر رہا ہے، اور آگے لکھا ہے کہ اگر کوئی انسان دوسرے انسان کی جان بچاتا ہے تو گویا کہ ساری انسانیت کی جان بچاتا ہے۔ میں یہ نہیں جانتا ہوں کہ کوئی مذہب کی کتاب میں لکھا ہے کہ اگر آپ ایک انسان کی جان بچاؤ تو ساری انسانیت کی جان بچاؤ، یہ اسلام میں لکھا ہے، قرآن میں یہ نہیں لکھا ہے کہ مسلمان کی جان بچاؤ تو اچھی چیز ہے۔ کوئی بھی معصوم انسان کی اگر جان بچاتے ہیں آپ، چاہے مسلم یا غیر مسلم، ساری انسانیت کی جان بچاتے، اور کوئی بھی معصوم انسان کا قتل کرتے ہیں تو گویا کہ ساری انسانیت کا قتل کر رہے ہیں۔ اسلام آتا ہے عربی لفظ سلام سے جس کے معنی ہے امن، اور اسلام آتا ہے عربی لفظ سلم سے بھی، ٹو سبمٹ یور ول ٹو گاڈ، اپنی مرضی سے
اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کرنا. تو اسلام کے معنی امن حاصل کرنا اپنی مرضی سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کرنے کے بعد. یہ امن کا مذہب ہے. اس لیے جب ہم ملتے ہم کہتے السلام علیکم, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی آپ پر رحمت ہو, تو وہ مذہب جو رحمت پھیلاتا ہے کیسے بے گناہوں کی جان لینے کے لیے کہہ سکتا ہے؟ میں یہ مانتا ہوں کہ دیر آر بلیک شیپ ان آل کمیونٹیز انکلوڈنگ ان مسلمز. برے لوگ ہر مذہب میں آپ پائیں گے جو مذہب کا پالن نہیں کرتے, اور اسلام میں بھی آپ پائیں گے کچھ مسلمان اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں لیکن مذہب کا پالن نہیں کرتے. دیر آر بلیک شیپ ان ایوری کمیونٹی. شیپ کے وجہ سے کیا آپ سارے مسلمانوں کو کہیں گے کیا وہ غلط ہے؟ اور اگر ہم تحقیق کرتے بھی پرسنٹیج آف مسلمز, جو مسلمان ٹیررسٹ اٹیک کرتے, مسلمان نے جتنے لوگوں کا قتل کیا دنیا میں, اگر پرسنٹیج دیکھیں گے اور غیر مسلمان کا, مسلمان تو گنتی میں بھی نہیں کدھر, خالی میڈیا کے فرنٹ پیج پہ مسلمان کچھ ہے جو بھیکے ہوئے ہیں. ذرا بلیک شیپ ان کمیونٹی, جو غلط کام کرتے ہیں, جو قرآن کے پیغام پہ عمل نہیں کرتے, جو اسلام کی بات نہیں مانتے, وہ بھیکے ہوئے ہیں. میں نہیں کہتا ہوں کوئی بھی آدمی جو مسلمان کہتا اپنے آپ کو بے گناہ کو نہیں مارا, مارا ہے, لیکن جب ہسٹری کی تحقیق کرتے ہیں کہ سب سے زیادہ آتنکوادی حملے کس نے کیے, میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ دنیا کی ہسٹری میں, انسانیت کی تاریخ میں, آپ کہہ سکتے وہ کون سا شخص ہے انسانیت کی تاریخ میں جو سب سے زیادہ انسانوں کا قتل کیا ہے؟ کون ہے وہ شخص؟ آسان سوال آسان جواب, ہٹلر. ہٹلر کا مسلمان تھا؟ کون تھا وہ؟ کرسچن. لیکن کبھی بھی آرٹیکل میں نہیں آئے گا کرسچن از دا بگیسٹ ٹیررسٹ, کبھی نہیں آئے گا. ہٹلر نے خود 6 ملین 60 لاکھ یہودی کو موت کے گھاٹ اتارا, انسینریٹڈ دیم, انہیں جلا دیا. اور تاریخ گواہ ہے کہ ہٹلر کی وجہ سے ورلڈ وار ٹو شروع ہوئی, اور ورلڈ وار ٹو میں 6 کروڑ انسانوں کی ہتیا ہوئی. آج کی تاریخ کہتی ہے کہ ہٹلر اس کے ذمہ دار ہے, 6 کروڑ لوگ کی ہتیا, 60 ملین پیپل ان دا ورلڈ, دا بلیم گوز آن ہٹلر. کون تھا وہ؟ مسلمان تھا؟ کرسچن تھا. نمبر دو پہ کون آتا ہے؟ نمبر ٹو پہ جو آتا ہے وہ جوزف سٹالن. جوزف سٹالن کو کہا جاتا ہے انکل جو, وہ یو ایس ایس آر کا تھا, اسے کہتے ہیں مین آف سٹیل, لوہے کا آدمی. اس کے سر پہ 2 کروڑ معصوم انسانوں کی ہتیا ہے, 20 ملین پیپل, 14.5 ملین لوگوں کو, 1 کروڑ 45 لاکھ, 14.5 ملین ہیومن بینگز ہی ہیز اسٹارف ٹو ڈیتھ. اس نے بھوک کے مارے انہیں مارا, 1 کروڑ 45 لاکھ. 10 لاکھ سے زیادہ بے گناہ انسانوں کو قتل کیا, 9.5 ملین, 95 لاکھ انسانوں کو دیش کے باہر کیا, ان میں سے آدھے لوگ مر گئے. نمبر 3 پہ ہے ماؤ سی سنگ, چائنیز. ماؤ سی سنگ, TSUNG, کہتے ماؤ سی سنگ, وہ چائنیز تھا. اس کے سر پہ 14 ملین, 1 کروڑ 40 لاکھ بے گناہ انسانوں کی ہتیا ہے, اکثر بھوک کی وجہ سے, سٹارویشن کی وجہ سے, اور کئی کی قتل کی. یہ تینوں مسلمان نہیں تھے, نہ ہٹلر مسلمان تھا, نہ جوزف سٹالن مسلمان تھا, نہ ماؤ سی سنگ مسلمان تھا. اسے کہتے ہیں چیئرمین ماؤ. جو ماؤس لوگ ہیں نا, ماؤس لوگ, یہ ماؤس لوگ کو نام ملا ماؤ سے, چیئرمین ماؤ سے. نمبر 4 بینیٹو مسولینی, جو اٹلی کا تھا,
4,00,000 سے زیادہ لوگ مرے اور 30,000 سے زیادہ جو ایتھوپیا میں انہیں قتل کیے. میکسیملن روبسپیئر، اس نے 40,000 لوگ کی ہتیا کی اور 2,00,000 سے زیادہ کو بھوک سے مارا پرزن میں قید کر کے. فرش تو لمبی ہے، وقت نہیں ہے. اس میں سے ایک کا نام ہے، انٹرنیشنل نام لوں تو انڈین نام بھی لینا چاہیے نا مجھے، انڈیا میں سب سے زیادہ قتل کس نے کیا؟ سب سے زیادہ قتل کیا اشوکا نے. ہم تاریخ میں پڑھتے اسکول میں کہ کلنگا کے وار میں 1,00,000 لوگ مارے جاتے. کب ہوئی وار؟ 261 BC، 261 سن 261 بیفور کرائسٹ، یعنی 2,270 سال پہلے اشوکا نے 1,00,000 سے زیادہ لوگوں کی ہتیا کی. آپ سوچ سکتے ہیں 2,000 سال پہلے پاپولیشن کتنی کم تھی، جتنی پاپولیشن کم، ابھی پاپولیشن زیادہ ہے. کم پاپولیشن میں 1,00,000 کو مارنا نے آج کی تاریخ میں اس کو کتنے سے ملٹیپلائی کرنا، ہمیں کیلکولیشن کرنے پڑے گا، 10 بار یا 100 بار کیلکولیٹ کرنے پڑے گا. اس وقت 2,270 سال پہلے، وہ الگ بات ہے کہ بعد میں اس کو افسوس ہوا، اتنا افسوس ہوا کہ آج آپ نوٹ پہ بھی اس کا دیکھیں گے چھاپا، اشوکا پلر. ایک لاکھ لوگ کی ہتیا کی، نوٹ پہ، سکے پہ، کوائن پہ، اشوکا پلر. میں یہ نہیں کہتا کہ مسلمانوں نے قتل نہیں کیا. مسلمان کی اگر میں دیکھوں کون سا مسلمان سب سے زیادہ قتل کیا، میں تحقیق کروں، جو ہٹلر کے قریب آتا ہے کوئی ملتا ہی نہیں، جو جوزف سٹالن کے قریب آتا ہے ملتا ہی نہیں، جو ماؤ کے قریب آیا ملتا ہی نہیں. نام جو سب سے زیادہ اگر کروں تو آ جاتا ہے صدام حسین. لوگ کہتے کہ اس نے 2,50,000 لوگ کا قتل کیا، کچھ کہتے کہ 5,00,000، کچھ کہتے 10,00,000. جو سینکشن لگتا ہے عراق پہ فوڈ سپلائی کا انٹرنیشنل، اس کے وجہ سے بہت لوگ مرتے، وہ بھی الزام ہے صدام حسین کی. میں یہ نہیں کہ صدام حسین اچھا انسان تھا، یہ نہیں کہتا ہوں، میں بلیک شیپ آف اے کمیونٹی، لیکن پھر بھی ہٹلر، ماؤ سے زنگ، جوزف سٹالن کے قریب بالکل نہیں. دوسرے نمبر پہ آتا ہے محمد سوہارٹو انڈونیشیا کا. صرف یہ دو مجھے ملے، جو 1,00,000 کے اوپر مجھے مل سکے کوشش کیا بہت تحقیق کرنے کی، وہ بھی پیش کرنا میرا فرض ہے. مسلمان کی تعداد آج کی دنیا میں 20 سے 25% ہے، لیکن جو ٹیررز اٹیک جس نے کیے، جتنے لوگ کی ہتیا ہوئی، اس میں مسلمان کا نمبر بہت کم. اور آج مسلمان کو کہا جاتا ہے کہ وہ فنڈامنٹلسٹ ہے، ایکسٹریمسٹ ہے، ٹیررسٹ ہے. فنڈامنٹلسٹ کی کیا معنی ہے؟ بنیاد پرست. مسلمان بنیاد پرست ہے، شدت پسند ہے، دہشت گرد ہے، آتنکوادی ہے. بنیاد پرست کی معنی کیا ہے؟ واٹ از دا میننگ آف دا ورڈ فنڈامنٹلسٹ؟ بنیاد پرست مطلب وہ شخص جو بنیادی باتوں پہ عمل کرتا ہے. مثال کے طور پہ اگر کوئی شخص کو اچھا سائنٹسٹ بننا ہے تو اس کے لیے فرض ہے کہ وہ سائنس کی بنیادی باتوں کو جانے اور اس کے اوپر عمل کرے. جب تک وہ سائنس کے میدان میں بنیاد پرست نہیں بنتا ہے، تب تک کہ وہ اچھا سائنٹسٹ بن ہی نہیں سکتا. اگر کسی کو اچھا میتھمیٹیشین بننا ہے، اس کے لیے فرض ہے کہ وہ میتھس کی بنیادی باتوں کو جانے اور عمل کرے. جب تک وہ میتھمیٹکس کے میدان میں بنیاد پرست نہ بنے، تب تک وہ اچھا میتھمیٹیشین بن ہی نہیں سکتا. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ سب بنیاد پرست اچھے کہ سب برے ہیں. اکثر لوگ کہتے ہیں آل فنڈامنٹلسٹ آر بیڈ، سب بنیاد پرست غلط ہے. ہمیں تحقیق کرنا چاہیے کس میدان میں وہ بنیاد پرست ہے. مثال کے طور پہ اگر ایک بنیاد پرست ڈاکٹر ہے، طبیب ہے، ہزاروں انسانوں کی جان بچاتا ہے، وہ معاشرے کے لیے اچھی چیز ہے. دوسری اور اگر بنیاد پرست چور ہے، جس کا پیشہ ہے چوری کرنا، وہ معاشرے کے لیے برا ہے. تو پہلے ہمیں تحقیق کرنا چاہیے کس میدان میں وہ بنیاد پرست ہے. سب بنیاد پرست کو نہیں کہہ سکتے کہ اچھے ہے کہ سب برے ہیں. جہاں تک کہ بنیاد پرست کا سوال ہے، ایز فار ایز فنڈامنٹلسٹ کنسرن، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آئی
am a Muslim fundamentalist and I am proud to be a Muslim fundamentalist. میں مسلم بنیاد پرست ہوں اور مجھے گرو ہے کہ میں مسلمان بنیاد پرست ہوں، کیونکہ میں اسلام کے تعلیمات کو جانتا ہوں اور اس کے اوپر عمل کرتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ پوری طرح عمل کروں، اور میں جانتا ہوں کہ اسلام میں ایک بھی تعلیم نہیں ہے جو انسانیت کے خلاف ہے. ہو سکتا ہے کچھ غیر مسلمان لوگ جو اسلام کے بارے میں نہیں جانتے، وہ سمجھتے ہوں گے یہ چیز اسلام میں غلط ہے، وہ چیز اسلام میں غلط ہے، لیکن جب انہیں کہا جائے گا کیوں اسلام میں یہ طریقہ اختیار کیا گیا ہے، تو ایک بھی ان بائس ہوش مند انسان یہ نہیں کہہ سکتا کہ اسلام میں ایک بھی تعلیم ہے جو انسانیت کے خلاف ہے. جب ہم تحقیق کرتے یہ لفظ فنڈامنٹلزم سب سے پہلی بار کیسا ایجاد کیا گیا، ویبسٹر ڈکشنری کے حساب سے یہ ورڈ فنڈامنٹلزم سب سے پہلی بار استعمال کیا گیا تھا 20th century، 20th صدی کے شروع میں، جب پروٹیسٹنٹ کرسچنز امریکہ میں وہ لوگ نے پروٹیسٹ کیا، وہ لوگ نے اعتراض کیا. چرچ کہتی تھی کہ میسج آف دا بائبل از فرام گاڈ، یہ جو تعلیمات بائبل کی ہے وہ خدا کی طرف سے ہے، لیکن یہ پروٹیسٹنٹ کرسچنز نے امریکہ میں ارلی پارٹ آف 20th century میں کہا کہ صرف بائبل کی تعلیمات ہی نے خدا کی طرف سے ہے، خالی بائبل کا پیغام خدا کی طرف سے نہیں ہے، بائبل کا ہر لفظ ہر حرف خدا کی طرف سے ہے. اگر کوئی شخص یہ ثابت کر سکے کہ بائبل کا ہر حرف ہر لفظ خدا کی طرف سے، تو یہ اچھا موومنٹ ہے فنڈامنٹلزم کا. لیکن دوسری اور اگر کوئی شخص یہ ثابت کر سکے کہ بائبل کا ہر لفظ ہر حرف خدا کی طرف سے نہیں ہے، تو یہ موومنٹ اچھا موومنٹ نہیں ہے. جب ہم ڈیفینیشن دیکھتے فنڈامنٹلسٹ آکسفورڈ ڈکشنری میں، تو آکسفورڈ ڈکشنری میں ملتا ہے کہ فنڈامنٹلسٹ از اے پرسن ہو اسٹرکٹلی اڈیئرز ٹو دا اینشینٹ ٹیچنگز آف دا ڈاکٹرائنز آف اینی ریلیجن. بنیاد پرست شخص وہ ہے جو شدت کے ساتھ کوئی مذہب کے کتابوں اور اس کے تعلیمات کو شدت کے ساتھ اسے فالو کرتا ہے، اس کو عمل میں لاتا ہے. جب ہم ریوائزڈ ایڈیشن پڑھتے ہیں آکسفورڈ ڈکشنری کا، اس میں تھوڑا ریویژن ہے، اس میں کہا گیا ہے کہ فنڈامنٹلسٹ از اے پرسن ہو اسٹرکٹلی اڈیئرز ٹو دا اینشینٹ ٹیچنگز آف دا ڈاکٹرائنز آف اینی ریلیجن اسپیشلی اسلام. کہا جاتا ہے آکسفورڈ ڈکشنری کے ریوائزڈ ایڈیشن میں کہ بنیاد پرست وہ شخص ہے جو شدت کے ساتھ کوئی مذہب کی تعلیمات کو عمل میں لاتا ہے، خصوصاً اسلام. اسلام لفظ مطلب بنیاد پرست، مطلب فنڈامنٹلسٹ. فوراً ہمارے دماغ میں آئے گا فنڈامنٹلسٹ مطلب مسلم. ایجاد کیا گیا تھا پہلے بار کرسچنز کے لیے، آج استعمال ہو رہا مسلمان کے لیے. فنڈامنٹلسٹ مطلب بنیاد پرست، اور بنیاد پرست کا ڈیفینیشن تھا آکسفورڈ ڈکشنری کا، کیا بنیاد پرست ایسا شخص ہے جو شدت کے ساتھ کوئی تعلیمات، کوئی مذہب کی تعلیمات پہ عمل کرتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان شدت پسند ہے، مسلم دا ایکسٹریمسٹ. اکثر لوگ کہتے ہیں نو آئی ایم ناٹ اے فنڈامنٹلسٹ، آئی ایم ناٹ این ایکسٹریمسٹ. کس بات کا ڈر ہے آپ کو؟ میں کہتا ہوں میں فنڈامنٹلسٹ ہوں، میں کہتا ہوں میں ایکسٹریمسٹ ہوں. آئی ایم این ایکسٹریمسٹ، آئی ایم ایکسٹریملی کائنڈ، آئی ایم ایکسٹریملی مرسیفل، آئی ایم ایکسٹریملی لونگ، آئی ایم ایکسٹریملی آنےسٹ، آئی ایم ایکسٹریملی جسٹ. واٹس رانگ ان بینگ ایکسٹریملی آنےسٹ، ایکسٹریملی جسٹ، ایکسٹریملی کائنڈ، ایکسٹریملی لونگ؟ جب لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان شدت پسند ہے، میں کہتا ہوں بے شک میں شدت پسند ہوں، میں شدت سے عدل کرتا ہوں، میں شدت سے محبت کرتا ہوں، میں شدت سے دیا کرتا ہوں، میں شدت پسند ہوں. شدت پسند ہونے میں غلط بات کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ وی شوڈ بی ایکسٹریملی آنےسٹ، ایکسٹریملی جسٹ، وی ہیو ٹو بی ایکسٹریملی مرسیفل. ہمیں شدت کے ساتھ عدل کرنا چاہیے، ایسا نہیں کہ تھوڑا عدل، ہمارے فائدے کے لیے تو عدل کیا، ہمارے فائدے کے لیے تو عدل نہیں کیا. یہ قرآن کی تعلیمات ہے، ہمیں کس سے ڈر؟ یہ بات کا دیکھنا چاہیے کہ غلط اور
ڈو ناٹ بی ایکسٹریمسٹ ان دا رانگ ڈائریکشن، غلط چیز میں شدت مت اختیار کیجیے. کہا جاتا ہے میڈیا میں مسلم زا ٹیررسٹ، مسلم آتنکوادی ہے، دہشت گرد ہے. آتنکوادی کی کیا مانی ہے، دہشت گرد کی کیا مانی ہے؟ دہشت گرد اسے کہتے ہیں جو دوسروں کے دل میں دہشت پیدا کرتا ہے. ٹیررسٹ از اے پرسن ہو کازز ٹیرر ان دا مائنڈز ان دا ہارٹس آف دی ادر ہیومن بینگ. مثال کے طور پہ جب کوئی چور پولیس کو دیکھتا ہے تو اس چور کے دل میں دہشت پیدا ہوتی ہے. تو اس کانٹیکسٹ میں پولیس چور کے لیے دہشت گرد ہے. جب کوئی چور پولیس کو دیکھتا ہے اس کے دل میں دہشت ہوتی ہے، تو پولیس چور کے لیے دہشت گرد ہے. اور یہ میں نہیں کہتا ہوں، ٹائم آف انڈیا میں ایک آرٹیکل آیا تھا کہ انسپیکٹر آنگرے ٹیررائزز دی انڈر ورلڈ. جو چھپے ہوئے گنڈے لوگ ہیں انڈر ورلڈ کے، چور ہے، ان کے دل میں دہشت پیدا کرتا ہے. تو بالکل صحیح ہے. تو اس طریقے سے میں کہتا ہوں کہ ہر مسلمان جو بھی غلط کام کر رہا ہے اس کے دل میں ہر مسلمان دہشت پیدا کرنا چاہیے. جب بھی کوئی چور مسلمان کو دیکھتا ہے، جب بھی کوئی ریپسٹ بلاتکار کرنے والا مسلمان کو دیکھتا ہے، جب بھی کوئی غلط انسان مسلمان کو دیکھتا ہے، اس کے دل میں دہشت پیدا ہونا چاہیے. اس کانٹیکسٹ میں مسلمان غلط لوگ کے دل میں دہشت پیدا کرنا چاہیے، یہ کہتا ہے قرآن. جس طریقے سے پولیس چور کے دل میں دہشت پیدا کرتی ہے، اسی طور سے قرآن میں لکھا ہے سورہ انفال میں، سورہ نمبر 8 آیت نمبر 60 میں، کہ آپ مسلمان غلط لوگ کے دل میں دہشت پیدا کرو. لیکن میں جانتا ہوں کہ عام طور پہ دہشت گرد اسے کہتے ہیں جو ایک معصوم کے دل میں دہشت پیدا کرتا ہے. اس طریقے سے کوئی بھی مسلمان ایک بھی معصوم انسان کے دل میں کبھی بھی دہشت نہیں پیدا کرنا چاہیے. جیسے میں کہہ رہا تھا، یہ لفظ آتنکواد، دہشت گردی یا آتنکوادی یا دہشت گرد، اس کے کئی کانفلکٹنگ ڈیفینیشنز ہیں، کئی اختلافی ڈیفینیشنز ہیں. اور بہت سے بار وہی شخص کو دو لیبل دیا جاتا ہے، وہی ایکٹیویٹی کے لیے، وہی کام کے لیے. ہم جانتے ہیں کہ 60 سال پہلے، کئی سالوں تک انگریز اس دیش پہ حکومت کر رہے تھے، اور کئی ہندوستانی اپنے آزادی کے لیے، اس دیش کے آزادی کے لیے لڑ رہے تھے. یہ لوگ کو برٹش گورنمنٹ کہتی تھی ٹیررسٹ، آتنکوادی، دہشت گرد. ہم عام ہندوستانی کہتے تھے یہ ہے پیٹریوٹ، یہ دیش بھکت ہے. وہی شخص، وہی کام، دو لیبل، دو لقب. ہم جانتے ہیں بھگت سنگھ، سبھاش چندر بوس، چندر شیکھر آزاد، یہ سب اپنے دیش کے لیے لڑ رہے تھے. ان کے سر کے اوپر نام لگایا انگریز نے، دہشت گرد. اگر آپ انگریز کے ویو سے سہمت ہے کہ انگریز کو ہندوستان پہ حکومت کرنے کا حق ہے، تو آپ بے شک کہیں گے دہشت گرد تھے. لیکن جب آپ عام ہندوستانی سے پوچھتے کہ انگریز تو تجارت کرنے آئے تھے، ان کو کوئی حق نہیں ہم پہ حکومت کرنے کا، تو ہم کہیں گے یہ دہشت گرد نہیں ہے، یہ دیش بھکت ہے. وہی لوگ، وہی کام، دو لیبل. تو لیبل دینے کے پہلے ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ وہ کس کام کے لیے جدوجہد کر رہا ہے. ایسے کئی مثال ہے تاریخ میں. ہم جانتے ہیں امریکن ریولیوشن میں 1775 میں، جب برٹشرز امریکہ پہ رول کر رہے تھے، بہت سے امریکن اپنے آزادی کے لیے لڑ رہے تھے. ان میں سے تھا جارج واشنگٹن، بینجامن فرینکلن. اس وقت 1775 برٹش گورنمنٹ کے حساب سے نمبر ون ٹیررسٹ تھا جارج واشنگٹن. جارج واشنگٹن اکارڈنگ ٹو دا برٹش گورنمنٹ واز ٹیررسٹ نمبر ون ایٹ دیٹ ٹائم. آزادی کے بعد یہی ٹیررسٹ نمبر ون جارج واشنگٹن بن جاتا ہے پریسیڈنٹ آف یو ایس اے. آپ سوچ سکتے ہیں ٹیررسٹ نمبر ون بن جاتا ہے پریسیڈنٹ آف یو ایس اے.
اور وہ گاڈ فادر ہے سب پریسیڈنٹس کا انکلوڈنگ جارج بش. ایسے کئی مثال ہے. نیلسن منڈیلا گوری کی حکومت جب تھی ساؤتھ افریقہ میں, انہوں نے ساؤتھ افریقہ میں نیلسن منڈیلا کو گرفتار کیا اور 25 سال سے زیادہ رابن آئلینڈ میں قید کر لیا. آفٹر انڈیپینڈنس سفید حکومت جانے کے بعد جب ساؤتھ افریقہ کو انڈیپینڈنس ملا, آزادی ملی, اس کے بعد نیلسن منڈیلا کو ملتا ہے نوبل پرائز فار پیس. دا وائٹ اپارتھائیڈ گورنمنٹ, گوری کی حکومت کہتے تھے نیلسن منڈیلا ٹیررسٹ نمبر ون ہے, 25 سال تک قید ہوتا ہے, اس کے بعد اس کو ملتا ہے نوبل پرائز فار پیس. نہ کہ وہ بہت خراب انسان تھا بعد میں اچھا بنا, وہی کام کے لیے جس کے لیے وہ 25 سال کے لیے جیل میں گیا, اسی کام کے لیے اس کو ملتا ہے نوبل پرائز فار پیس. اس کے کیا معنی ہے؟ 25 سال تک قید ہوا, آتنکواد کا لیبل لگا, بعد میں اسے ملتا ہے نوبل پرائز فار پیس. تو اس سے یہ ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ جو بھی پاور میں ہے, جو بھی لقب وہ دینا چاہتا ہے آپ کو دے سکتا ہے. حق کی تو کچھ بنیاد ہی نہیں ہے, حقیقت کو کوئی جاننا ہی نہیں چاہتا ہے. جو پاور میں جس کے پاس طاقت ہے وہ جو لقب دیتا ہے لگ جاتا ہے. آج غیر مسلمان کہہ رہے مسلمان ٹیررسٹ لقب لگ گیا, حقیقت ہے کہ نہیں وہ کوئی جاننے کی کوشش ہی نہیں کر رہا ہے. جب میرا ایک انٹرویو ہو رہا تھا تو انڈین پریس میں, اکثر پریس انٹرویو ہوتے رہتے, تو مجھے کہہ رہے تھے ٹیررزم کے اوپر, تو میں نے ان سے کہا جب برٹش پریس کہنے لگی بھگت سنگھ کو ٹیررسٹ آپ مانتے؟ بولتے نہیں. کیوں؟ وہ غلط ہے. تو آج جب ویسٹرن میڈیا, برٹشرز, امریکنز کہتے مسلم ٹیررسٹ ہے تو آپ کیوں مانتے؟ تو وہ ہنسنے لگا. میں نے بولا آپ نے تحقیق کی؟ بولتے نہیں, بس چھاپ دیا جو روٹرز بھیجتی ہے چھاپ دیا. آپ نے تحقیق کی؟ بولے نہیں. کیوں؟ اس وقت کیونکہ آپ ہندوستانی تھے آپ کو پتا تو نہیں چھاپی. آج جب نہیں پتا تو مت چھاپو نا, کچھ بھی لقب دے دیتے آپ چھاپ دیتے. کیوں؟ جب میں آسٹریلیا میں گیا تھا 2001 میں دسمبر میں, 9/11 کے چند مہینے بعد, آسٹریلیا میں میرا ٹاپک تھا ٹیررزم اینڈ جہاد اسلامک پرسپیکٹو, جہاد و دہشت گردی اسلامک نظریہ. تقریر ختم ہونے کے بعد سب سے پہلا سوال یو ایس کونسل جنرل نے مجھ سے پوچھا, ڈاکٹر ذاکر نائک, ڈو یو کنسیڈر اوساما بن لادن ٹو بی اے ٹیررسٹ؟ کیا آپ کی نظر میں اوساما بن لادن ایک دہشت گرد ہے کہ نہیں؟ تو میں نے اس سے کہا میں اوساما بن لادن کو نہیں جانتا ہوں, نہ وہ میرا دوست ہے نہ میرا دشمن ہے, نہ میں نے اس کے اوپر تحقیق کی ہے. لیکن آپ سمجھتے اگر میں رپلائی دوں بی بی سی اور سی این این کو سن کے, اگر میں بی بی سی اور سی این کو سن کے جواب دوں گا تو میرے پاس کوئی دو رائے نہیں, بٹ کہنے پڑے گا دہشت گرد ہے. لیکن قرآن مجھے اس کی اجازت نہیں دیتا. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ حجرات میں سورہ نمبر 49 چیپٹر 49 آیت نمبر 6 میں, جب بھی کوئی فاسق آپ کو کوئی چیز کہتا ہے اس کی تحقیق کرو دوسرے تک پہنچانے کے پہلے. جب بھی کوئی آپ کو انفارمیشن ملتی ہے, جب بھی کوئی بات آپ تک پہنچتی ہے اس کی تحقیق کرو اور پھر دوسرے تک پہنچاؤ. تو میں بی بی سی دیکھ کے سی این این دیکھ کے یہ نہیں کہہ سکتا ہوں کہ اسامہ بن لادن ٹیررسٹ ہے کہ نہیں. میں اسے اچھا بھی نہیں کہتا ہوں برا بھی نہیں کہتا ہوں, نہ وہ میرا دوست ہے نہ میرا دشمن ہے. لیکن میں یہ بات بالکل صاف طور سے کہہ سکتا ہوں کہ بی بی سی چینل پہ, سی این این چینل پہ, کئی چینل پہ خود میں نے دیکھا کہ افغانستان میں ہزاروں لوگ مارے گئے. جارج بش نے کہا کہ اٹیک وار آن ٹیرر, افغانستان پہ اٹیک ہوا, عراق پہ اٹیک ہوا, ہزاروں لوگ مارے گئے, 9/11 جو ہوا. تو میں نے کہا یہ تو خود جو 9/11 جو ہوا یہ الزام ہے کہ اوساما بن لادن نے کیا, میں ہی نہیں جانتا ہوں. جو سائنٹسٹ ہے یو ایس اے کے وہ کہتے ہیں اٹس اے انسائڈ جاب, جارج بش نے خود کیا ہے. یہ میں نہیں کہتا, نو کہتے, صحیح ہے کہ حقیقت بعد میں تحقیق کریں گے, ابھی وقت نہیں ہے.
میں جارج بش کو زیادہ ٹائم نہیں دینا چاہتا ہوں, لیکن یہ جانتا ہوں کہ خود اس نے اپنے منہ سے کہا نیوز پیپر میں, اس کے میڈیا پہ, اس کے خود کے میڈیا پہ, اس کے خود کے چینل کے اوپر, کیا ہزاروں لوگ کا قتل ہوا افغانستان میں اس کے وجہ سے, کئی بے گناہوں کو مارا گیا عراق میں, اس نے سینکشن لگائے, کئی بچے لوگ 5 لاکھ سے زیادہ بچے لوگ عراق میں مرے بیکاز آف دا ٹیک سینکشنز. تو میرے نظر میں آج کی تاریخ میں سب سے بڑا ہتھیارا, سب سے بڑا دہشت گرد جارج بش. فوراً یو ایس کونسل جنرل لٹ گیا اور آڈیٹوریم کے باہر چلے گیا. کیوں؟ قرآن کہتا ہے سورہ اسراء میں چیپٹر 17 ورس نمبر 81, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. کہو کہ حق آ گیا ہے اور باطل کا سرمناش ہوئے گا, اور فی نفسی باطل کو ختم ہونا ہے. فوراً ہیڈ لائنز میں, آسٹریلین نیوز پیپر میں, ڈاکٹر نائک کالز ہمسیلف اے فنڈامنٹلسٹ اینڈ سیز نمبر 1 ٹیررسٹ ان دا ورلڈ از جارج بش. آسٹریلین پیپر میں آیا. کبھی 2001 میں, 3 مہینے بعد 11 سپٹمبر کے, اس ٹائم میرے علم میں کوئی بھی انسان کو میں نہیں جانتا ہوں جو پبلک کے اندر کہا کہ جارج بش ٹیررسٹ تھا. اس ٹائم کی بات کر رہا ہوں, مجھے تو حق کی بات کرنے کا ہے کہ نہیں. اس وقت اس لیے ہیڈ لائن میں آ گیا. آج ہر ایرا گیرا کہتا ہے کہ جارج بش ٹیررسٹ ہے. ایوری ٹام ڈک اینڈ ہیری از ٹیلنگ دیٹ. ارے میں نام گناؤں گا آپ لوگ کو, کتنے لوگ ٹیررسٹ کہتے ہیں, تو پورا دن نکل جائے گا نام صرف گناؤں گا. تو 2006 میں وینزویلا کے پریسیڈنٹ یوگو چیواس نے کہا تھا کہ جارج بش از دا بگیسٹ ٹیررسٹ آف دا ورلڈ, اینڈ اکارڈنگ ٹو ہم یو ایس گورنمنٹ از ریسپانسبل فار دا کلنگ آف تھاؤزنڈز آف وومنز اینڈ چلڈرن اینڈ انوسنٹ مین ان عراق. یوگو چیواس نے کیا, نمبر 1 سب سے بڑا ٹیررسٹ ہے جارج بش. اس کے بعد بول گیا کہ پریسیڈنٹ الیکٹ ایوو مورالز, اس نے کہا کہ جارج بش ٹیررسٹ ہے. ہیری بیلفونٹ جو ایک بہت بڑا ایکٹیوسٹ ہے امریکن اور وہ ایک سنگر بھی ہے, اس نے کہا کہ بگیسٹ ٹیررسٹ جارج بش. ایک ایم پی جو برٹش کا ہے یو کے میں, جارج گیلوے, اس نے کہا کہ جتنا خون ٹونی بلیئر اور جارج بش کے ہاتھوں پہ لگا ہے بے گناہوں کا, وہ جو لنڈن ٹیوب کے بومبنگ جو ہوئے جو ٹیررسٹ نکلے, اس سے زیادہ خون جارج بش اور ٹونی بلیئر کے ہاتھ میں لگا ہوا ہے. کس نے کہا؟ ایک غیر مسلم جارج گیلوے جو ممبر آف پارلیمنٹ ہے یو کے کا. ہمارے انڈیا میں بھی کتنے لوگ نے کہا, جیوتی باسو, اس نے کہا 2006 میں کہ جارج بش از دا بگیسٹ ٹیررسٹ. بیٹی ولیمز جس کو اوارڈ ملا تھا نوبل پرائز فار پیس, امن کا اوارڈ ملا, وہ کہتی ہے آئی وڈ لو ٹو کل جارج بش, میں بے حد پسند کروں گی جارج بش کو قتل کرنے کے لیے. آپ سوچ سکتے ہیں, نوبل پرائز فار پیس ونر بیٹی ولیمز ایک عورت ہے جس کو نوبل پرائز ملا پیس کے لیے, وہ کہتی ہے میں نہیں دیکھ سکتی ہوں بے گناہ بچے مر رہے ہیں, میں چاہتی ہوں میرے دل سے کہ جارج بش کا قتل کروں. میں نے تو 2001 میں کہا تھا, اس ٹائم تو کون ہمت نہیں کرتا تھا, اللہ کی مدد تھی. آج تو ہر ٹام ڈک اینڈ ہیری کہتا ہے. جب میں لنڈن میں لیکچر دیا جہاد اینڈ ٹیررزم پہ, تقریر تھی جہاد و دہشت گردی پہ اسلامک پس منظر میں, اچھی تقریر تھی ماشاءاللہ, پہلا سوال ایک نوجوان اٹھ کے کہتا ہے ڈاکٹر ذاکر نائک ڈیتھ ٹو جارج بش, جارج بش کا قتل کرو. میں نے اتنی اچھی تقریر کیا, کتنے غیر مسلمان تھے, میرے پورے تقریر پہ پانی پھیر دیا اس نے, سب لوگ تالی مارنے لگے جارج بش کو قتل کرو, جارج بش کو قتل کرو. میرا مقصد ہے دعویٰ دینا, میرا مقصد ہے امن پھیلانا. ایک گھنٹے کی تقریر کی, اتنی مثال دی اسلام کی, اور یہ نوجوان اٹھ کے کہتا ہے جارج بش کا قتل کرو, اور لوگ تالی مارنے لگے. تو میں نے کہا اگر آپ اللہ کے رسول کی سیرت پڑھیں گے, اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ اس وقت اسلام کے سب سے بڑے دشمن دو لوگ تھے, دونوں کا نام تھا عمر. اللہ کے رسول اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یہ عمرائن میں سے, یہ دو عمر میں سے ایک عمر کو ہدایت دے. تو میں نے کہا
کہ ہم مسلمان کو دعا کرنا چاہے کہ اللہ تعالیٰ جارج بش کو ہدایت دے. اس کا قتل کر کے مجھے کیا کچھ فائدہ ہوئے گا؟ تو سیرت جب پڑھیں گے, اگر وہ دشمن, ہم جانتے اللہ کے رسول نے جب یہ دعا کی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ, ان کو اللہ نے ہدایت دی. سب سے کٹر دشمن تھے اسلام کے, بہت سب لوگ ڈرتے تھے مسلمان, ان کو ہدایت دی. پھر سب سے بہترین مبلک مجاہد بن گیا اسلام کے لیے. اسی لیے مائیکل ایچ ہارٹ نے اور ان کو 100 کی ٹاپ لسٹنگ پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نمبر 1 دیا اور ان کو دیا 52 نمبر پہ. یا کہہ سکتے ہیں کہ ٹونی بلیئر جارج بش میں سے کوئی ہدایت دے. ہمیں اسلام پیش کرنے میں صحیح طریقے سے کرنا, حکمت کے ساتھ, جذباتی بن کے نہیں. غیر مسلمان ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ جب پتہ لگتا ہے ہمیں کہ جارج بش سب سے زیادہ آج کی تاریخ میں ہتیا کیا ہے, ہم جب اندازہ لگاتے سب ٹیررس اٹیک کا, تو میرے نظر میں, میرے تحقیق کے حساب سے یہ میں کہتا ہوں کہ آتنکواد پولیٹیشنز کی وراثت ہے. ٹیررزم از اے مونوپولی آف دا پولیٹیشنز. سیاست دان لوگ کی وراثت ہے. دہشت گردی, آتنکواد پولیٹیشنز کی وراثت ہے. کیوں؟ کیونکہ جتنے بھی میں نے اٹیکس آپ سے کہے اور جتنے بھی آپ جانتے ہیں جس کا میں نے تذکرہ کیا, اس کے بعد چاہے 9/11 ہو, چاہے افغانستان اٹیک ہو, چاہے عراق میں اٹیک ہو, ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی اس کے پیچھے پولیٹیشنز ہیں. آپ تحقیق کریں گے یہ سب جتنے حملے ہوئے اس کے پیچھے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ پولیٹیشنز کا ہاتھ ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ آتنکواد, دہشت گردی پولیٹیشنز کی وراثت ہے. انگریز نے ہم پہ حکومت کیے, 60 سال پہلے ہم نے انگریز کو نکال دیا دیش کے. انگریز برٹش کی پالیسی تھی ڈیوائڈ اینڈ رول, تفرقہ پیدا کرو اور حکومت کرو, ڈیوائڈ اینڈ رول. ہم نے انگریز کو تو دیش کے باہر نکال دیے, لیکن ہمارے پولیٹیشین نے انگریز کی وراثت لے لی اور وہ بھی کرتے ڈیوائڈ اینڈ رول آج کی تاریخ میں. آپ ہندوستان کی تاریخ پڑھیں گے, آج ہندوستان سب سے اول ملک ہے, سب سے اول دیش ہے جس میں سب سے زیادہ کمیونل رائٹس, سب سے زیادہ مذہب کے نام پہ دنگے فساد ہوتے ہیں. سب سے زیادہ دنگے فساد اگر کوئی ملک میں ہوتا ہے اس دنیا میں, وہ ہندوستان. اس کے ذمہ دار ہے صرف پولیٹیشنز. اکثر آپ دیکھیں گے ہر دنگے فساد کے پیچھے اکثر مذہب کا نام ہے, اکثر ہندو مسلم ہے, کبھی کبھی ہندو کرسچن ہے. اکثر مذہب کو آپس میں لڑاتے ہیں, کائی کے لیے؟ اپنے ووٹ بینک کے لیے, اپنے گدی کو بچانے کے لیے, اپنے سیٹ حاصل کرنے کے لیے وہ بے گناہ انسانوں کو آپس میں لڑاتے ہیں. اسی لیے میں کہتا ہوں میرے نظر میں دہشت گردی, آتنکواد پولیٹیشنوں کی وراثت ہے. اور انڈیا کی مثال دینے لگوں, اتنا وقت نہیں ہے, چند اہم مثال کہوں گا میں. پہلے نمبر پہ کہ پولیٹیشین کی کوئی ذات نہیں ہوتی, چاہے کوئی بھی پولیٹیشین ہو, امریکن پولیٹیشین, یو کے پولیٹیشین, انڈین پولیٹیشین, ہندو پولیٹیشین, کرسچن پولیٹیشین, مسلم پولیٹیشین. اکثر پولیٹیشین وہ لوگ رسپانسیبل ہے جتنے بھی رائٹس ہوتے ہیں اکثر. اسی لیے ایک شخص نے کہا تھا کہ پولیٹیشین دے ایڈ فائر ٹو دا فیول, وہ چنگاری لگاتے ہیں ایندھن میں چنگاری. میں نے بولا نہیں, پولیٹیشین لوگ دے ڈونٹ ایڈ فائر ٹو دا فیول, دے ایڈ فیول ٹو دا فائر, وہ ایندھن ڈالتے آگ میں. ہماری آزادی کے بعد, آزادی کے بعد ہی پولیٹیشن کا ذکر کر سکتا ہوں, آزادی کے پہلے تو کرتے تھے حکومت انگریز. آزادی کے بعد سب سے بڑا دنگا فساد
جو ہندوستان میں ہوا وہ تھا بابری مسجد کا. بابری مسجد کو سن 1980 کے پہلے کون جانتا تھا؟ میں تو نہیں جانتا تھا، کچھ لوگ شاید جانتے تھے. عام ہندوستانی جانتا ہی نہیں تھا بابری مسجد کیا ہے اور رام جنم بھومی کی جگہ کیا ہے. نہ مسلم جانتا تھا نہ ہندو جانتا تھا، عام مسلمان جانتا ہی نہیں تھا، عام ہندو جانتا ہی نہیں تھا، عام ہندوستانی نہیں جانتا تھا. لیکن اس کو ایک پولیٹیکل پلوئے بنایا گیا پولیٹیشین ووٹ بینک کے لیے. سپریم کورٹ نے آرڈر پاس کیا تھا کہ اس ڈسپیوٹڈ سائٹ پہ، اس اختلافی جگہ پہ کوئی نہیں آنا چاہیے. اس کے باوجود 6 دسمبر سن 1992 میں 1992 میں 6 دسمبر میں ایک بڑی گیدرنگ ہوئی اسی ڈسپیوٹڈ سائٹ کے اوپر، بابری مسجد رام جنم بھومی ایشو کے جگہ پہ. آرڈر تھا سپریم کورٹ کا، سب سے ہائیسٹ اتھارٹی اس ملک کی، نو گیدرنگ. تو بھی گیدرنگ ہوئی. کون گیدرنگ کیا؟ اپوزٹ پارٹی آف پولیٹیشنز، پولیٹیشنز ان دا اپوزٹ پارٹی. حکومت چاہتی تھی تو روک سکتی تھی، آسانی ہے، پولیس اس کے پاس ہے، ہتھیار تھا، آسانی. لیکن نہیں روکا. کیوں نہیں روکا؟ اپوزیشن نے گیدرنگ کی ووٹ بینک کے لیے، کیا مجھے ووٹ ملے گا؟ پولیٹیشن جو پاور میں تھے، اگر میں ان کو روکوں گا تو میرا ووٹ بینک جائے گا، تو جانے دیا، آن دو، نو پرابلم، آ جاؤ، پیچھے کے رستے سے آؤ. لیکن ٹیلی ویژن پہ دکھ رہا تھا سپریم کورٹ کا آرڈر، نو گیدرنگ. اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ ہزاروں کی تعداد میں، 10,000 سے زیادہ، ہزاروں، ٹینس آف تھاؤزنڈ آف پیپل، لاکس آف پیپل، لاکھوں لوگ اکٹھا ہوئے سب جگہ سے، ترشول لے کے بابری مسجد کو شہید کرتے. کوئی بھی عقل مند انسان کیا ترشول اور تلوار سے بابری مسجد نیچے آ سکتی ہے؟ سینکڑوں سال سے اتنی مضبوط عمارت آ سکتی ہے؟ بولتے اسپونٹینیس ریئیکشن تھا، پلاننگ نہیں تھی. ٹیلی ویژن پہ لائیو دکھ رہا ہے، لائیو دکھا رہے، لائیو ٹیلی کاسٹ، لائیو میچ ہوتا ہے نا، ویسا لائیو دکھا رہے تھے، کتنے چینل دکھ رہا تھا. اپوزیشن کے پولیٹیشن بیٹھے ادھر، حکومت بیٹھے ہو پولیس کے سامنے، اور بابری مسجد نیچے آتی کیسا؟ بائی ڈائنامائٹ، دکھ رہا ہے. اور بولتے کہ اسپونٹینیس ریئیکشن تھا، کیا اسپونٹینیس؟ پلاننگ تھی. بم کے ذریعے بابری مسجد کو شہید کیا جاتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ جارج بش نے یہ بابری مسجد ڈیمولیشن کو دیکھ کے اس کو آئیڈیا آیا ہوگا کہ 9/11 نیو یارک ٹن ٹاور کو بم سے گراؤ. نائن الیون پہ مجھے زیادہ تقریر نہیں کرنے کا ہے، وہ 9/11 تو اتنا بڑا، کم از کم 10 تقریر کر سکتا ہوں میں 9/11 کے اوپر، جارج بش کے اوپر. لیکن مجھے لگتا ہے اس کو آئیڈیا ملی بابری مسجد سے، جس طریقے سے بابری مسجد کو بم سے گرایا گیا اور کہا گیا کہ اسپونٹینیس ریئیکشن تھا، اسی طریقے سے بم سے گرایا ٹوئن ٹاور کو اور کہا گیا کہ پلین نے مارا. چاہے تو انشاءاللہ کوشچن آنسر میں ٹائم لیا تو کہوں گا. کیا ہوتا ہے؟ امیجیٹ سارے ہندوستان میں دنگے فساد ہوتے. دنگے فساد ہونے کے بعد ایکشن کا ریئیکشن ہوتا ہے، ہزاروں لوگ مارے جاتے، ہزاروں لوگ کا قتل ہوتا ہے سارے ہندوستان میں، اکثر مسلمان، اور خصوصاً بمبے میں. بابری مسجد ڈیمولش کی کون ذمہ دار؟ کوئی بھی عام آدمی جس کو تھوڑی بھی عقل ہے وہ کہیں گا نمبر ون ریسپانسبل، سب سے زیادہ ذمہ دار اپوزیشن پولیٹیشن جن نے گیدرنگ کی سپریم کورٹ کے خلاف. نمبر ٹو ذمہ دار جو پولیٹیشن پاور میں تھے، وہ روک سکتے تھے لیکن نہیں روکا. کیوں؟ ووٹ بینک جائیں گا، اس کے وجہ دنگے فساد ہوتے. دنگے فساد میں پولیس چاہتی دنگے فساد کو روک سکتی. آپ کوئی بھی سینئر پولیس آفیسر سے پوچھئے، میں تو بہت سے پولیس آفیسر سے بات کر چکا ہوں ادھر اور باہر بھی، کوئی بھی سینئر پولیس آفیسر سے پوچھئے، دنگے فساد کو روکنا تو آسان سی بات ہے. جیسا شروع ہوا within a few hours، چند گھنٹوں میں روکا جا سکتا ہے. اگر کم پولیس فورس ہے تو ریزرو فورس کو بلاؤ. ٹیررسٹ اٹیکس کو روکنا بہت مشکل ہے. کچھ روک سکتے، سب نہیں، سب روکنا ناممکن ہے، 100% کچھ کو روک سکتے. دنگے فساد 100% روکنا آسان ہے اگر پولیس فورس چاہے تو. لیکن جو پولیس چاہتی بھی روکنا نہیں روک سکتی تھی. کیوں؟ کیونکہ ان کو پولیٹیشن کا دباؤ تھا. پولیس فورس تو فائنلی گورنمنٹ کے اندر آتی نا، ہوم منسٹر کے اندر. وہ پولیس آفیسر چاہتا بھی تھا بے گناہ مسلمان کا قتل نہ ہو، پھر بھی کچھ نہیں کر سکتا. کیوں؟
اس کے سر کے اوپر پالیٹیشین ہے. دنگے فساد ہوتے ہیں بمبئی میں، 1500 مسلمان کا قتل ہوتا ہے، مور دین 90-95% جن کا قتل ہوتا مسلمان ہوتے، 1800 سے زیادہ غائل ہوتے ہیں بمبے رائٹس میں. ایون پارٹیشن کے وقت بھی بمبے میں اتنا بڑا دنگا فساد ہے، اور جس طریقے سے یہ دنگے فساد ہوئے، اور پولیس چاہتی روک سکتی تھی، نہیں روکی، ہزاروں بے گناہ لوگ کی قتل ہوا. تھوڑا پہلے ریاکشن تھا دسمبر میں، اس کے بعد جنوری میں ایک ہفتے بعد جو واپس تھا وہ پلانڈ تھا پورا، اٹ واز پلانڈ ہینڈ ان گلو. کون ذمہ دار دنگے فساد کا؟ وہی لوگ. نمبر ون اپوزیشن پالیٹیشین، جو لوگ نے بابری مسجد میں گیدرنگ کی. نمبر دو جو پالیٹیشین پاور میں تھے ان نے وہ گیدرنگ کو الاؤ کیا، نہیں روکا ووٹ بینک کی وجہ سے. نمبر تین عام جنتا، عام جنتا کو بہکایا گیا کہ لوٹ مار کرو. عام جنتا میرے نزدیک اس ہندوستان میں، عام ہندوستانی، عام ہندو، عام مسلم ایک دوسرے سے محبت کرتا ہے. میرے نزدیک، میرے کئی ہندو دوست ہیں، عام ہندوستانی، عام ہندو مسلمان ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں. یہ پولیٹیشن لوگ چنگاری لگاتے ہیں ووٹ بینک کے لیے، اور بے گناہ لوگ کو بہکاتے ہیں اور ان کے ذریعے رائٹس کرتے ہیں. ہم عام جنتا ہندوستان کی ان پولیٹیشن کے بہکاوے میں نہیں آنا چاہیے. نمبر تین ریسپانسبل عام جنتا جو بیوقوف بن جاتی ہے. نمبر چار پولیس جو روک سکتی تھی نہیں روکی، جو لوگ روکنا چاہتے تھے بھی نہیں روک سکتے، کیوں؟ ان کا ٹرانسفر ہو جائے گا. جب اتنے مسلمان مرے تو گورنمنٹ سوچنے لگی ابھی ووٹ بینک مسلم کی جائیں گی، بڑی چھوٹی ہے، تو کیا کی؟ ون جج کمیشن، شری کرشن کمیشن کو اپوائنٹ کیا. بھائی ڈرو مت، جو بھی ذمہ دار ہے وہ گرفتار ہوئیں گے. اور قائم کرتے ون جج کمیشن شری بی این کرشن کو، شری بی این شری کرشن کو، شری کرشنا کمیشن. اور مجھے کہنا پڑے گا بلا شبہ کہ جسٹس شری کرشنا وہ ایک ڈیواؤٹ ہندو ہے، ہندو دھرم کا پالن کرتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ وہ ایک جسٹ اور اپرائٹ انسان ہے، ساتھ ساتھ وہ ایک ایماندار اور عدل کے انسان ہیں، ناگرک ہے، ہمیں گرو ہے اس کے اوپر. جسٹس شری کرشنا اکیلا ون مین کمیشن، وہ کیا کرتا ہے؟ وہ تحقیق کرنے لگتا ہے کہ ذمہ دار کون ہے، رپورٹ بناتے دو والیوم میں، پہلے والیوم میں کہاں کہاں حملے ہوئے، کیوں ہوئے، کیا، دوسرے والیوم میں کون کون ذمہ دار تھے. شری کرشنا کہتے ہیں، جسٹس شری کرشنا، میں نے کہہ رہا ہوں، جسٹس شری کرشنا کہتے ہیں کہ یہ رائٹس کے ذمہ دار، اٹ واز پری پلانڈ بائی دا اپوزیشن پالیٹیشنز آف مہاراشٹرا. اپنے رپورٹ میں لکھتے نمبر ون ریسپانسبل شیو سینا بال ٹھاکرے، میں نے کہہ رہا ہوں شری کرشنا کے، جسٹس شری کرشنا. نمبر ٹو دا پالیٹیشنز ان پاور، دے کوڈ ہیو سٹاپڈ اٹ. جو پالیٹیشنز پاور میں تھے وہ روک سکتے تھے لیکن نہیں روکا. نام لکھ کے کہتا ہے، ماشاء اللہ گٹس ہے اس کے پاس، ہمت ہے اس کے پاس، جسٹس شری کرشنا، میں اس کو کنگریچولیٹ کرتا ہوں، اکیلا مین. میں نے کوشش کیا کہ آج ان کو اسٹیج کے اوپر چیف گیسٹ جیسا بناؤں، لیکن میں نے دعوت بہت لیٹ دی، اور کوئی جسٹس کو بھی کوشش کی لیکن لیٹ مجھے دھیان آیا کہ ایک کو چیف گیسٹ بنا سکتے تھے، کئی پروگرام میں کافی جسٹس آ چکے ہیں. وہ لکھتا ہے کہ رولنگ پارٹی شرد پوار بھی ریسپانسبل ہے، میں نہیں کہتا ہوں، جسٹس شری کرشنا ڈیفنس منسٹر اور چیف منسٹر سدھاکر راؤ وہ بھی ریسپانسبل، نام لے کے لکھ رہا ہے، ماننا پڑے گا اس شخص کو، داد دیتا ہوں میں اس کی، الحمدللہ سما الحمدللہ، اللہ اس کی حفاظت کرے، گٹ سے اس میں. وہ لکھتا ہے اپوزیشن پارٹی پہلی ریسپانسبل لوکل مہاراشٹر گورنمنٹ کی، رولنگ پارٹی نیکسٹ ریسپانسبل، اس کے بعد پولیس فورس وچ واز ہینڈ ان گلو ریسپانسبل. نام لے رہے پولیس آفیسر کا، نام لے کے
26 پولیس اسٹیشن جو بمبے کے جوریڈکشن میں، وہ جا کے سال بھر نوٹ کرتے رہا، اکیلا شخص، نام لے کے کمشنر، جوائنٹ کمشنر، نام بھی لیا تیاگی، دیٹ ٹائم جوائنٹ کمشنر کیا تھا اس ٹائم، نام لے کے پولیس آفیسر کے ریسپانسبل، کہتا ہے شروعات ہوئی بابری مسجد سے، ایل کے اڈوانی کا نام بھی اندر ہے، ایل کے اڈوانی بابری مسجد، نام لیتے ہوئے میں تحقیق کیا، لیکن پھر پتا چلا یہ شخص جسٹس بی این شری کرشنا، ہمت ہے اس میں، نام لیتے ہوئے۔ تو ہم جانتے ہیں یہ وجہ کہ اس کے ذمہ دار نمبر ون ہے پولیٹیشنز، اسی لیے ہم مسلمان کو انڈین جوڈیشری سسٹم پہ گرو ہے، ہمیں فخر ہے انڈین جوڈیشری سسٹم پہ۔ ہو سکتا ہے کہ پولیٹیشین ہمیں چھوڑ دیں گے، ایک عام جو ہندوستانی ہے، خصوصاً ہم مسلم، ہم مسلمان، چاہے پولیٹیشین ہمیں دھوکہ دیں گے، چاہے کئی بار پولیس دھوکہ دیں گی، لیکن انڈین جوڈیشری سسٹم پہ ہمیں گرو ہے۔ اور ہم دعا کرتے ہیں اللہ سے کیا یہ جوڈیشری سسٹم کو پولیٹیشین کی بھنک نہ لگے، ورنہ خدا اس دیش کو بچا سکتا ہے۔ بامبے رائٹس کے بعد جو دسمبر 92 میں ہوا تھا اور جنوری 93 میں، دو مہینے بعد 12 مارچ 1993 میں ہوتا ہے بامبے میں سیریل بم بلاسٹ، 13 بم پھٹتے ہیں، 13 بم دھماکے ہوتے ہیں بامبے میں، جس میں 250 سے زیادہ انسانوں کا قتل ہوتا ہے اور ہزاروں لوگ اس میں گھائل ہوتے ہیں۔ اس ٹائم کہنا تھا ہو سکتا ہے کہ بم بلاسٹ مسلمانوں نے کیا تھا، 2 سال پہلے جب تقریر کی تھی اس کے چند دن بعد یہ ورڈک آنے والا تھا، یہ جو کیس چل رہا تھا بامبے بم بلاسٹ 93 کا، جب تقریر کی تھی اس ٹائم کیس کا ججمنٹ نہیں آیا تھا۔ جسٹس شری کرشنا کہتے ہیں کہ یہ بم بلاسٹ واز اے ریئیکشن، اور یہ بم بلاسٹ کے پہلے اور رائٹس کے بعد جنوری فیبرری 1993 میں ماحول بمبئی میں مسلمان کے لیے بہت گمبھیر تھا۔ جب مسلم، عام مسلم سڑکوں پہ چلتے تھے، جب وہ ٹرین میں ٹریول کرتے تھے، سفر کرتے تھے، بس میں جاتے تھے، لوگ انہیں گھورتے تھے، ان کو تانے مارتے تھے، مسلمان کا سڑکوں پہ نکلنا مشکل ہو گیا۔ بم بلاسٹ ہونے کے بعد حالت بدل گئی۔ ہر مسلمان جانتا ہے کہ بے گناہ انسان کی جان لینا غلط ہے، اسلام نہیں سکھاتا ہے کہ آپ بے گناہ لوگ کو قتل کرو۔ اکثر مسلمان جاننے کے بعد کہ یہ بم بلاسٹ جو ہوا بمبئی میں 1993 مارچ میں غلط تھا، غیر اسلامی تھا، پھر بھی اکثر مسلمان خوش ہوئے، کم از کم ہم سر اٹھا کے چل تو سکتے ہیں۔ جسٹس شری کرشنا کہتے اٹ واز اے ریئیکشن آف دا مسلمز، اور اس کے کیس کے بارے میں بعد میں ہم ذکر کریں گے، لیکن یہ کہنا ضروری ہے کہ آپ کوئی بے گناہ غیر مسلم کا قتل نہیں کر سکتے، کیونکہ کوئی اور غیر مسلم نے آپ کو تکلیف دیا اور آپ کوئی اور غیر مسلم کو تکلیف دیں گے، یہ بالکل ان اسلامک ہے۔ یہ جو 250 لوگ مرے بمبئی میں بم بلاسٹ کے ذریعے، اس کا ذمہ دار کون، کون لوگ؟ وہی لوگ جو بابری مسجد کے اندر اپوزیشن پارٹی نے جو گیدرنگ کی، نمبر ون، نمبر ٹو کیوں اپوزیشن نے کی، ووٹ بینک کے لیے، نمبر ٹو پولیٹیشن جو پاور میں تھے جان بوجھ کے نہیں روکا، نہیں تو سیٹ چلے جائیں گی، وہ ریسپانسبل ہے، نمبر تھری عام جنتا جو پولیٹیشن کے بہکاوے میں آ گئی، نمبر چار جو پولیس روک سکتی تھی نہیں روکی، نمبر پانچ جو لوگ نے رائٹس کیے دسمبر 92 اور جنوری 93 میں، وہ لوگ ریسپانسبل تھے، مہاراشٹر کے پولیٹیشین، رولنگ اینڈ اپوزیشن، وہی لوگ، صدر سب کے پولیٹیشین۔
آپ عام طور پہ کوئی بھی دنگے فساد کے بیک گراؤنڈ میں جاؤ، ڈائریکٹلی اینڈ ڈائریکٹلی جو بھی ٹیررس اٹیکس ہے، ڈائریکٹلی اینڈ ڈائریکٹلی آلموسٹ آل، اکثر سبھی کے پیچھے پولیٹیشنز کا ہاتھ ہے. 10 سال کے بعد 2002 میں 27 فروری کے بعد، فروری سے لے کے مارچ تک کے دنگے فساد ہوئے گجرات میں. کیوں؟ کیونکہ 26 فروری کو 2002 میں کوچ نمبر S6 سبرمتی ایکسپریس کا وہ جلایا گیا، وہ ڈبا جلایا گیا، اور الزام تھا مسلمانوں پہ. تحقیق کرنے کے بعد پتا لگا، فورنسک رپورٹ بھی کہتی ہے، ایویڈنس کے بعد پتا لگا کہ یہ ڈبا، یہ جو ڈبا تھا، یہ اندر سے جلایا گیا تھا. اٹ واز انسائڈ جاب، کلیئر کٹ رپورٹ ہے. وہ S6 کا ڈبا جو جلایا گیا تھا سبرمتی ایکسپریس کا گودرا پہ، وہ اندر سے تیل پھینکا گیا تھا. وہ پلاننگ تھی. 56 لوگ مرے، کوئی کہتا 55 50 سے زیادہ مرے. بعد میں پتا چلا کئی لوگ جو مرے کی لسٹ میں نام تھا وہ بعد میں زندہ تھے. کتنے لوگ مرے اللہ ہی جانتا ہے، بٹ مرے کافی لوگ. ذمہ دار پولیٹیشنز. فوراً نیکسٹ ڈے دیر واز اے اسٹیٹ فائنانسڈ سپروائزڈ پروگرام. رپورٹ کہتی ہے کہ اسٹیٹ مینجڈ، ہینڈ ان گلو، پولیٹیشنز، پولیس، میسیکر تھا. ہزاروں لوگ کا قتل کیا گیا تھا گجرات میں. آفیشیل گورنمنٹ رپورٹ کہتی ہے 793 مسلم ڈائیڈ اینڈ 253 ہندوز. لیکن آرگنائزیشن کہتی ہے، این جی اوز، ہیومن رائٹ کی آرگنائزیشن، 2000 2500، کوئی کہتا ہے 3000 لوگ کا قتل ہوا، اکثر مسلمان. کچھ آرگنائزیشن کہتی ہے کہ 5000 لوگ گجرات میں اس دنگے فساد میں قتل ہوئے ان کے، کوئی کہتا ہے 8 سے 10 ہزار. لیکن آسانی سے ہم کہہ سکتے ہیں یہ آرگنائزیشن ہیومن رائٹس کی رپورٹ پڑھ کے، 3000 سے 6000 لوگ کا قتل ہوا. جتنے لوگ 9/11 میں مرے اس سے زیادہ گجرات میں مرے. جتنا نقصان 9/11 میں ہوا اس سے زیادہ نقصان گجرات میں ہوا. کروڑ کی پراپرٹی جلائی گئی. رپورٹ ہے، کتنے ویڈیو فلمز اویلیبل ہے، کتنے بکلیٹ چھپے، کتنے بکس موجود ہے، پروف، آئی وٹنسز. ہزاروں مسلمان کا قتل ہوا، ہزاروں مسلمان عورتیں، ہمارے ماں، ہمارے بہن، ان کا کھلے عام بلاتکار ہوا. کون کہتا ہے؟ مسلمان نے. این جی او رپورٹ، ہیومن رائٹس کمیشن. اب پڑھیے سب، ہزاروں مسلمان عورتوں کا کھلے عام بلاتکار ہوا، زنا بالجبر ہوا، ان کی عزت لوٹی گئی. ٹینز آف تھاؤزینڈ، 10 ہزاروں سے زیادہ مسلمان کی دکانیں لوٹی گئی، مسلمان کے اسٹیبلشمنٹ لوٹے گئے. ٹینز آف تھاؤزینڈ، 50 ہزار سے زیادہ مسلمان کے گھر کو لوٹا گیا، گھر کو آگ لگایا گیا، لاکھوں مسلمان بے گھر ہوئے. اس کے ذمہ دار کون؟ یہ کون لکھتا ہے یہ سب رپورٹ جو میری ہے؟ مسلم رپورٹ نہیں ہے. تو آپ کو لگتا ہوگا یہ سب میری تحقیق جو ہے، میں اگر ہندوازم کا بات کرتا ہوں تو ہندو اسکالرس کیا کہتے ہیں دیکھتا ہوں، وید کے بارے میں، کرسچینٹی، کرسچن اسکالرس. اسی طریقے سے یہ سب رپورٹ جو ہے ٹیررس اٹیک کی نان مسلم رپورٹ ہے. آپ ویب سائٹ پہ جائیے، FBI کی یا امریکن سورس کی، خود کی رپورٹ نہیں ہے میری. اور کتنے میگزین چھپے. اس ٹائم مجھے داد دینے پڑے گا انڈین میڈیا کی. میڈیا بہت بار گڑبڑ کرتے ہیں، لیکن انڈین میڈیا الحمدللہ، ثم الحمدللہ، گجرات رائت میں ایک آدھ کو چھوڑ کے جو میڈیا پولیٹیشن کنٹرولڈ ہے اس کو چھوڑ کے الحمدللہ، ثم الحمدللہ، صاف صاف چینلوں پہ دکھایا کیا غلط کام ہو رہا ہے مسلمان کے خلاف، کہ ہم بے گناہ مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے، ان کی عزت لوٹی جا رہی ہے، ان کا راس فاس کر رہے تھے. پھر بھی پولیٹیشین کو کوئی فرق نہیں پڑتا. ان کی پلاننگ تھی کہ ہم کو یہ دہشت پیدا کرنا ہے تاکہ دیر ول بی پولرائزیشن آف ووٹس، ووٹ بٹ جائے اور ووٹ ہمارے طرف آئے. اور وہ بالکل کامیاب ہوئے. جب نیکسٹ الیکشن ہوا وہ بڑی تعداد میں جیتے، 2/3 میجورٹی. یہ جو ہزاروں مسلمان لوگ مرے ان کا قتل کیا گیا ہے، ہزاروں مسلمان عورت کو ریپ کیا گیا ہے،
ہزاروں لاکھوں دکانیں گھر لوٹے گئے جلائے گئے, اس کا ذمہ دار کون؟ وہی لوگ, نمبر ون پولیٹیشین, پولیٹیشین آف دا رولنگ اسٹیٹ آف گجرات, پری پلانڈ. سینٹرل گورنمنٹ کی حکومت جو تھی وہ روک سکتی تھی, وہ بھی ڈر گئے, روکیں گے تو ووٹ بینک جائیں گے, کرنے دو. نمبر تھری, دا پولیس فورس ریسپانسبل. کون کہہ رہا ہے یہ؟ نان مسلم رپورٹس ہیں, سبھی نان مسلم رپورٹس, این جی اوز, ہیومن رائٹس کے آرگنائزیشن. ہینڈ ان گلو. کچھ پولیس افسران جب بچانے گئے مسلمان کو تو ان کے اگینسٹ الزام لگایا گیا, اور اس حد تک کہ گجرات ہائی کورٹ نے بھی ساتھ دیا ان کا, اتنے حد تک کہ سپریم کورٹ ہیڈ ٹو انٹرفیئر. سپریم کورٹ انڈیا کی انٹرفیئر کی اور اس کے اوپر پابندی لگائی. ایویڈنس کھلا کھلا ایویڈنس پڑا ہے آپ کو, ثبوت کھلے عام ثبوت ہے, ویڈیو ریکارڈنگ ہے, لوگ تقریر کر رہے, لوگ کو بھڑکا رہے, ویڈیو ریکارڈنگ ہے. کتنے ویڈیو اویلیبل ہے, گودرا تک دیکھیے, فائنل سولوشن دیکھیے, کتنے ویڈیو ریکارڈنگ بنائے. مسلمان کی بات نہیں کر رہا ہوں, غیر مسلم لوگ نے کتنے ویڈیو ریکارڈنگ بنائے, گجرات میں سے کر کے انٹرویو لیے, سب موجود ہے. کتنے بکس چھپے فوٹوگرافس کے ساتھ, کتنا انصاف ہو رہا ہے؟ کچھ نہیں. ایک آدھ کیس بیسٹ بیکری کا گجرات کے باہر بمبئی میں آ گیا, ایک آدھ, اکثر لوگ تو گھوم رہے. آپ سوچ سکتے ذہن میں کیا ہوئے گا؟ آپ سوچ سکتے اگر کوئی انسان کے ماں کو کس نے ریپ کیا ہے, بہن کو ریپ کیا ہے, وہ پڑوسی ہر روز اس کو دیکھتا ہے, پڑوسی کو, کیا ہوئے گا دل میں اس کے؟ جس نے ریپ کیا اس کے ماں کو, اس کے والدہ کو, اس کے بہن کو, وہ پڑوسی ہے, ہر روز اس کو دیکھتا ہے, ہنستا ہے, کچھ نہیں کر سکتا ہے, وہ کیا ہوئے گا ریاکشن؟ اس کے بعد دو لوگ آتے, کئی بے گناہوں کو مارتے, اریسٹ ہوتے, کہا جاتا مسلمان تھے, ہو سکتا ہے, لیکن اسلام میں یہ بالکل اجازت نہیں ہے کہ اگر کوئی غیر مسلمان آپ کو تکلیف دے رہا ہے آپ دوسرے غیر مسلمان کو قتل کرو. بالکل غلط ہے, ان اسلامک ہے, انسانیت کے خلاف ہے. اگر جو شخص آپ جانتے ہیں جو ریسپانسبل ہے, جو گنہگار ہے, اس کو پکڑ کے سزا دو, کوئی عرض نہیں ہے. سب مذاہب کہتے ہیں, اسلام بھی کہتا ہے جو گنہگار ہے اس کو پکڑ کے سزا دو, لیکن بے گناہ کیونکہ وہ وہی مذہب سے واسطہ رکھتا ہے اس کو تکلیف پہنچانا بالکل غلط ہے. آپ گنہگار کو پکڑتے پولیس کے حوالے کیجیے, حکومت کے حوالے کیجیے, بے گناہ کو ماننا بالکل غلط ہے. اس کا ریاکشن 2002 سے لے کے اب تک 6 سال میں اتنے بم کے دھماکے ہوئے, وقت نے سب کا ڈسکرپشن دوں. اس گجرات میسیکر کے بعد 13 مارچ 2003 میں بمبئی میں ایک ٹرین میں دھماکہ ہوا, 11 لوگ مارے گئے. 25 اگست 2003 میں بمبئی کے سڑکوں میں 2 کار بم بلاسٹ ہوئے, 50 سے زیادہ لوگ مارے گئے. 15 اگست 2004 آسام میں 16 لوگ مارے گئے بم دھماکے کے ذریعے, ایک بڑا بم دھماکہ ہوا اور اکثر وہ تھے اسکول چلڈرن. 29 اکتوبر 2005 3 بم بلاسٹ ہوتے ہیں دہلی میں, 50 سے 60 لوگ مارے جاتے ہیں اور کئی زخمی ہو جاتے ہیں. اس کے بعد 7 مارچ 2006 میں ورناسی میں 3 بم بلاسٹ ہوتے, 28 لوگ مارے جاتے, 50 لوگ زخمی ہو جاتے. 11 جولائی 2006 7 بم بلاسٹ ہوتے ٹرین کے اندر, سیریل بم بلاسٹ ان ٹرین, جس میں 180 سے 200 لوگ مارے جاتے ہیں, قتل کیا جاتا ہے, 700 سے زیادہ زخمی ہوتے ہیں. یہ سیکنڈ بگیسٹ اٹیک ان دا ہسٹری آف انڈیا آفٹر دا 93 سیریل بم بلاسٹ, جو ٹرین کے بم بلاسٹ ہوتے 11 جولائی, جس کے بعد میں تقریر کی 2 مہینے بعد بمبئی میں, اس میں 180 سے 200 لوگ مارے جاتے ہیں, قتل کیا جاتا ہے, 800 سے زیادہ زخمی ہوتے ہیں. 8 ستمبر 2006 میں مالیگاؤں میں 2 بم بلاسٹ ہوتے ہیں, 34 لوگ مارے جاتے ہیں, 80 سے زیادہ گھائل ہوتے ہیں. 19 فروری 2006
2007 دو بم بلاسٹ ہوتے ٹرین کے اندر جو انڈیا سے پاکستان کی طرف جاتا ہے, 66 لوگ 66 لوگ کا قتل ہوتا ہے اکثر پاکستانی. 18 میں 18 میں 2007 ایک بم دھماکہ ہوتا ہے حیدرآباد میں مسجد کے باہر, 11 لوگ کا قتل ہوتا ہے. 25 اگست 2007 حیدرآباد میں دو بم بلاسٹ ہوتے امیوزمنٹ پارک کے باہر, 40 لوگ کا قتل ہوتا ہے اور کئی لوگ گھائل ہوتے ہیں. 13 مئی 2008 جے پور میں 7 بم بلاسٹ ہوتے ہیں, 63 لوگ کی ہتیا ہوتی ہے اور کئی لوگ گھائل ہوتے ہیں. مثال پہ مثال, 25 جولائی 2008 8 بم بلاسٹ ہوتے بنگلور میں, 26 لوگ مارے جاتے ہیں, 100 لوگ زخمی ہوتے ہیں. 26 جولائی 2008 میں گجرات میں 16 بم بلاسٹ ہوتے ہیں, 57 لوگ مارے جاتے ہیں اور 88 انجرڈ ہوتے ہیں. 13 سپٹمبر 2008 دلی میں 5 بم بلاسٹ ہوتے ہیں, 30 لوگ مارے جاتے ہیں, قتل کیا جاتا ہے, 90 لوگ گھائل ہوتے ہیں. 27 سپٹمبر 2008 پھر سے دلی میں ایک بم بلاسٹ ہوتا ہے جن میں 3 لوگ کا قتل ہوتا ہے اور 23 لوگ گھائل ہوتے ہیں. 2 دن بعد 29 سپٹمبر 2008 میں مالیگاؤں میں 2 بم بلاسٹ ہوتے, 4 لوگ کا قتل ہوتا ہے اور 70 لوگ گھائل ہوتے ہیں. گجرات میں 29 سپٹمبر 2008 کو ایک بم بلاسٹ ہوتا ہے, 1 آدمی مارا جاتا ہے اور 8 لوگ گھائل ہوتے ہیں. اس کے بعد 1 اکتوبر تریپورہ میں 2008 میں 5 بم بلاسٹ ہوتے, 4 لوگ مارے جاتے اور 100 لوگ گھائل ہوتے. اس کے بیچ گودا میں جھارکھنڈ میں ایک بم بلاسٹ ہوتا ہے 27 جولائی کو, 7 لوگ گھائل ہوتے, کوئی نہیں مرتا. 2002 گجرات رائٹس کے بعد 20 سے زیادہ بم دھماکے اور بھی ہوئے. سب سے خطرناک, سب سے زبردست تھا بمبے کا 11 جولائی 2006, دا 7 بم بلاسٹ, 7 بم بلاسٹ جو سیریل بم بلاسٹ ٹرین میں ہوئے, جس میں 180 سے 200 لوگ مرتے ہیں, قتل کیا جاتا اور 800 سے زیادہ گھائل ہوتے ہیں. اس کا ذمہ دار کون؟ وہی لوگ. کیوں؟ اور اکثر پولیس کہتی ہے یہ ریاکشن تھا, کہتی ہے کہ اکثر مسلمانوں نے کیا کیا کہ نہیں میں نے جانتا ہوں, اللہ عالم, میں نے کہتا ہوں صحیح یا غلط. پولیس کہتی ہے یہ ریاکشن تھا. اگر ریاکشن تھا تو ایکشن کو ہونے کیوں دیا بھائی؟ اگر ریاکشن تھا تو گجرات کے رائٹس جس نے کیے اس کو اگر سزا دیتے تو بم بلاسٹ ہوتے ہی نہیں تھے. رائٹس کو روکنا بہت آسان ہے, آپ پولیس کو لے کے آؤ, ملٹری فورس لے کے آؤ, کوئی آدمی سڑک پہ نکل ہی نہیں سکتا. ٹیررسٹ اٹیکس پلاننگ ہوتی ہے, کتنے بھی آپ تحقیق کرو کچھ پکڑ پائیں گے؟ سب نہیں پکڑ پائیں گے, چپکے چپکے کرتے, پیچھے سے کرتے. وہی لوگ ریسپانسبل گجرات رائٹس کے, پولیٹیشن آف گجرات, دا پولیس آف گجرات, دا پولیٹیشن آف سینٹر گورنمنٹ, دا جج, جتنے انہوں نے یہ نہیں کیے تو جوڈیشری جو گجرات کی, کلیئر ایویڈنس ہے. لیکن پھر بھی اگر کوئی غیر مسلم تکلیف دے رہا مسلمان کو گجرات میں, آپ بمبے میں کوئی دوسرے غیر مسلمان کو بم کے دھماکے سے اڑائے, یہ بالکل ان اسلامک ہے, حرام ہے. گویا کہ آپ نے ساری انسانیت کو قتل کیا. قرآن میں صاف لکھا ہے سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 32 میں, اگر کوئی بھی ایک بے گناہ کو قتل کرتا ہے ایسا ہے کہ گویا کہ ساری انسانیت کو قتل کیا. یہ بزدلی ہے. جیسا میں نے کہا, جو ذمہ دار ہے اس کو پکڑو, اس کو سزا دو. ہر دم کہتا ہے, اسلام بھی کہتا ہے. بے گناہ لوگ بالکل غلط ہے. اور ہم دیکھتے جب ٹیررس اٹیکس ہوتے ہیں, آتنکوادی حملے, جب 9/11 ہوا 11 سپٹمبر 2001,
حملے کے بعد مسلم آرگنائزیشن سب اکٹھا ہوئے، وی کنڈیم دا اٹیک، 9/11 غلط ہے، ان اسلامک ہے. اچھی بات ہے. 7 جولائی 2005 میں جب لندن ٹیوب کے اندر بومبنگ ہوئی، 50 سے زیادہ لوگ قتل ہوئے، مسلمان اکٹھا ہوئے، یہ غلط ہے. 7 جولائی لندن بام بلاسٹ غلط ہے. اچھی بات ہے. میں کہتا ہوں بالکل صحیح ہے، 9/11 غلط ہے. معصوم لوگ، 3000 سے زیادہ معصوم لوگ کو قتل کیا گیا، کوئی بھی کیا ہے، جس نے بھی کیا، چاہے مسلم ہو یا غیر مسلم ہو، چاہے بن لادن ہو، جو بھی ہو، اصل قاتل ہے وہ گنہگار ہے. جس نے بھی 50 سے زیادہ لوگ کی ہتیا کی لندن ٹیوب میں، وہ قاتل ہے، وہ گنہگار ہے. لیکن آپ رکتے کیوں ہیں؟ اس کے آگے بھی جائیے. جو ہزاروں لوگ کا قتل افغانستان میں ہے وہ بھی غلط ہے، جو عراق میں ہزار لوگ مارے وہ بھی غلط ہے، جو گجرات رائٹس میں ہزار مسلمان مارے وہ بھی غلط ہے، جو بابری مسجد کے رائٹس میں مارے وہ بھی غلط ہے. آپ کیوں ڈرتے؟ میں جب امریکہ میں گیا مسلمان سے، یہ آدھے لوگ کو کیوں دوشی ڈرا رہے آپ؟ نئے ذاکر بھائی آپ جانتے نہیں، ماحول بہت گمبھیر ہے. میں لندن میں گیا، انگلینڈ کے مسلمان سے کہا، آپ کنڈیم کیا، بالکل صحیح کیا، لیکن آدھا کنڈمنیشن کیوں کیے؟ باقی لوگوں کو کنڈیم کیوں نہیں کر رہے؟ جو لوگ نے افغانستان میں قتل کیا، جو لوگ نے عراق میں قتل کیا، جو لوگ نے فلسطین میں قتل کیا، جو لوگ نے لبنان میں قتل کیا، جو لوگ نے گجرات میں قتل کیا، آپ کس سے ڈرتے؟ آپ کو پروٹیکشن دینے والا صرف اللہ ہے. اللہ کے علاوہ آپ کتنی بھی کوشش کرو، کتنی بھی سیکورٹی لگاؤ، اتنے پریسیڈنٹ مارے گئے کیا نہیں، پروٹیکشن، اتنے باڈی گارڈ، یہ وہ. قرآن میں لکھا ہے سورہ آل عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 160 میں کہ اگر اللہ آپ کے ساتھ ہے تو کوئی بھی آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے، لیکن اللہ اگر آپ کو چھوڑے گا تو کوئی بھی نہیں بچا سکتا ہے. تو اے مومنوں، اللہ میں بھروسہ رکھو. جو غلط ہے وہ غلط ہے، اگر مسلمان غلط کام کرتا ہے ہمیں اسے دوشی ٹھہرانا چاہیے. ہم نہیں کہہ سکتے مسلمان، ہم یہ کہہ سکتے وہ اچھا مسلمان نہیں ہے، وہ بہکایا ہوا مسلمان ہے، اچھا نہیں ہے، غلط ہے، اس کا ساتھ نہیں دینا چاہیے. لیکن جب غیر مسلمان غلط کام کر رہے تو منہ کیوں نہیں کھول رہے آپ؟ اللہ کے رسول فرماتے، صحیح مسلم کی صحیح حدیث ہے کہ اگر کوئی غلط کام ہو رہا ہے، ہاتھ سے روک سکے تو ہاتھ سے رکھو، ہاتھ سے نہیں روک سکے تو منہ سے روکو، منہ سے نہیں روک سکتے کم از کم دل میں کوسو. ہم مسلمان دل میں ہی کوس رہے، اگر دل میں کوسیں گے تو سب سے نیچے درجے کے مسلمان ہیں. اللہ نے اگر مجھے بات کرنے کی تاثیر دی ہے، ہمت دی ہے، اگر میں بات نہیں کروں گا تو اللہ یہ زبان کو لے لے گا مجھ سے. اگر اللہ نے مجھے بات کرنے کی صلاحیت دی ہے، وہ انسان جو ہکلاتا تھا بچپن میں، اگر اللہ نے مجھے میرے زبان میں تاثیر دی، بات کرنے کی اگر ہمت دی، اگر میں بات نہیں کروں گا تو اللہ اس پیچ کو لے جائے گا مجھ سے. لیکن ہمیشہ حق کی بات کرنا چاہیے، خالی جذباتی نہیں، حق کی بات. اور جب میں تقریر کیا سپٹمبر 2006 میں، 2 سال پہلے، ایک ہندو مجھ سے اٹھ کے کہتا ہے، ایک تعلیم یافتہ ہندو، ڈاکٹر ذاکر نائک، اف آئی واز ان دیٹ پوزیشن اینڈ اف سم ون ریپس مائی مدر، اف سم ون ریپس مائی سسٹر، سم ون ڈراپس مائی ہاؤس، اف آئی واز ان گجرات، آئی ووڈ ہیو ڈن دا سیم تھنگ واٹ دا پیپل ہیو ڈن ان دا بمب بلاسٹ، واٹ دے ڈیڈ ان دا بلاسٹ ان دا ٹرینز. اس نے کہا کہ اگر میں گجرات میں ہوتا تھا اور اگر میری والدہ میری ماتا کا کون بلاتکار کرتا، میرے گھر کو لوٹتا، تو میں وہی کرتا تھا جو ٹرین بلاسٹ کرنے والوں نے کیا. سب لوگ تالی مارے. میں نے کہا آپ بالکل صحیح کہتے، عام انسان ایسا ہی سوچے گا، لیکن کیونکہ میں مسلمان ہوں میں یہ نہیں کر سکتا، اسلام مجھے اجازت نہیں دیتا، میرا اللہ مجھے اجازت نہیں دیتا، قرآن مجھے اجازت نہیں دیتا. اگر کوئی غیر مسلم نے مسلمان کو تکلیف پہنچایا، میں دوسرے غیر مسلمان کے اوپر بلاسٹ کر رہا ہوں، بالکل غلط ہے، بے بنیاد ہے. میں کہتا ہوں کہ بزدل لوگ ہیں وہ، بالکل بزدل، کیونکہ جو دوشی ہے میں کہوں گا دوشی ہے.
اگر یہاں انہیں انصاف نہیں ملے گا انشاءاللہ جس نے بھی 9/11 کیا ہے، جس نے بھی 7 جولائی کی ٹیوب بومبنگ کی لندن میں، جس نے بھی گجرات فساد کیے، بابری مسجد کیے، جو رائٹس کیے، یہاں سزا نہیں ملی تو نہیں ملی، انشاءاللہ آخرت میں تو ملیں گی. یہ دنیا ہمارے لیے امتحان ہے. اگر آپ ہٹلر کو پکڑیں گے کیا سزا دیں گے؟ 6 کروڑ لوگ کو مارا کیا سزا دیں گے؟ آپ کیا سزا دے سکتے ہیں؟ آپ قرآن میں لکھا اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 56 میں 56 کہ جو لوگ اللہ کے خلاف جاتے ہیں، اللہ کی نشانیاں کو نہیں مانتے، ان کو ہم دوزخ میں ڈالیں گے اور جتنے بار ان کی چمڑی جل جائیں گی اتنے بار نئی چمڑی دیں گے. ہٹلر نے 60 لاکھ سے زیادہ یہودی کو جلایا، اللہ تعالیٰ ڈبل بار جلا سکتا ہے. یہاں کیا کر سکتے ہم؟ ایک بار قتل کر سکتے اس کو، اور کیا؟ آخرت میں اللہ تعالیٰ 10 گنا بار چاہے تو کر سکتا ہے. وہ ہے مالک یوم الدین. جولائی بمبنگ کے بعد جو ٹرین بم بلاسٹ ہوئے بمبئی میں، ہم دیکھتے ہیں کہ کئی مسلمانوں کو اٹھایا گیا، ہزاروں مسلمانوں کو ہیرس کیا، سینکڑوں مسلمانوں کو الیگل ڈیٹینشن کیا گیا بمبئی میں، الیگل ڈیٹینشن. اور جب میں تقریر کیا سپٹمبر میں، 2 مہینے تک کے صرف 22 یا 23 آفیشیل اریسٹ ہوئے، اس میں سے ایک بھی اریسٹ جولائی بم بلاسٹ کے لیے نہیں تھا، دوسرے کوئی چیز کے لیے. ہزاروں کو اٹھا رہے. اگر آپ کو پتا ہے کس نے کیا، اگر لگتا ہے مسلمان نے کیا ہے، ثبوت ہے، وہ چند لوگ کو اٹھاؤ. عام طور پہ ہزاروں مسلمان کو تکلیف دینا، ہیرس کرنا، سینکڑوں بے گناہ مسلمان کو الیگل ڈیٹینشن کیا گیا، آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ بمبئی فورس مجھے کہتی تقریر کرو، آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ کتنے انسیڈنٹس ہیں؟ مالونی کا انسیڈنٹ کہوں گا بمبئی کے اندر، ایک دن میں 300 مسلمان کو اٹھایا گیا انٹروگیشن کے لیے. ایک عام آدمی کہیں گا اگر اچھا انٹروگیشن کرنے کا ہے تو کم از کم کو 3 پولیس افسران چاہیے، 3 پولیس افسران چاہیے، ایک پولیس آفیسر لکھنے کے لیے، ایک اس سے سخت بات کرنے کے لیے، ایک اس سے آہستہ سے بات کرنے کے لیے. اچھا انٹروگیشن کے لیے کم از کم 3 چاہیے. مالونی پولیس اسٹیشن کتنا چھوٹا ہے، کتنے پولیس آفیسر ہیں، ایک دن میں کتنا انٹروگیشن کر سکیں گے آپ؟ 20, 30, 40 کتنا؟ 50. 300 لوگ کو اٹھاتے مسلمان لوگ کو، اور پھر پورا دن رکاتے، پھر چھوڑ دیتے. آپ کیا سگنل دینا چاہتے؟ ہم نے کہا یہ پولیس فورس سے، بمبے پولیس فورس سے، آپ کیا سگنل دینا چاہتے؟ آپ اگر کہتے ہیں، اگر ثبوت ہے، چند مسلمان اگر آپ کو شک ہے ان کو اٹھاؤ. میں یہ نہیں کہتا ہوں کیا جو لوگ ذمہ دار ہیں مت اٹھاؤ، لیکن بے گناہ لوگ کو اٹھانا، تکلیف دینا، ان کے رشتہ داروں کو ہیرس کرنا، کدھر کا عدل ہے؟ اور کئی مثال ہے. اس کے بعد ایک شخص تھا جس کے گھر میں کچھ کتابیں ملی، 100 یا 200 کاپی جہاد پر، اریسٹ کر لیا اسے. کیوں؟ کیونکہ اس کے پاس 100-200 کاپی ملے جہاد کے اوپر. میں کہتا ہوں وہی کتاب محمد علی روڈ کے بک سٹور پہ سالوں سے بک رہی ہے، آپ نے بک سٹور کو نہیں روکا، پبلشر کو نہیں روکا. ایک آدمی جس کے پاس 200 کتابیں اس کو اٹھا رہے، کیا سگنل دے رہے آپ؟ شاید پولیس فورس یہ نہیں جانتی کہ قرآن میں بھی جہاد کا ذکر ہے، اور ہر مسلمان کے گھر میں قرآن ہے. کیا آپ ہر مسلمان کو اٹھائیں گے؟ جہاد کا مطلب کیا؟ جد و جہد. جہاد کا مطلب نہیں کہ بے گناہ کے جان لو. شاید پولیس آفیسر یہ بھی نہیں جانتے ہندوستان کے کہ اگر آپ بھگوت گیتا پڑھیں گے، بھگوت گیتا اور مہابھارت پڑھیں گے، مہابھارت میں قتل کے ورسز قرآن سے کئی گنا زیادہ ہے، تو کیا آپ ہندو کو بھی پکڑیں گے؟ بھگوت گیتا میں سینکڑوں ورسز ہے، سینکڑوں. اگر کمپیئر کریں گے قرآن سے، قرآن تو کدھر ہے ہی نہیں، فیصد دیکھیں گے کچھ نہیں ہے. بھگوت گیتا شری کرشن جس کو ہندو بھگوان مانتے، وہ ایڈوائز دے رہا ہے ارجن کو. اگر بھگوت گیتا پڑھیں گے چیپٹر نمبر 1 verse number 43-48، ارجن کہتا ہے، یہ جھگڑا ہے پانڈو اور کورو کے بیچ میں، 5 بھائی اور 100 بھائی. ارجن کہتا ہے شری کرشن سے، اپنے سارے ہتھیار زمین پہ ڈال دیتا ہے اور کہتا ہے میں پسند کروں گا نہتا مرنے کو بنسبت میں رشتہ داروں سے جھگڑا کروں.
جواب کیا ملتا ہے؟ شری کرشن کہتے چند ورسز بعد چیپٹر نمبر ٹو ورس نمبر ٹو اور تھری میں کہتے اے ارجن ہاؤ کم یو ہیو بیکم امپورٹنٹ، آپ نپنسک کب سے بن گئے، آپ ہے کشتریا، آپ کا دھرم ہے جھگڑا کرنا لڑنا، اور خوش نصیب وہ کشتریا ہے جس کو موقع ملتا ہے حق کے لیے لڑنے کا۔ بھگوت گیتا چیپٹر نمبر ٹو چیپٹر نمبر دو ورس نمبر 37 اکثر غیر مسلم کہتے کہ صحیح بخاری میں لکھا ہے کہ اللہ کے رسول فرماتے کہ آپ جہاد کے لیے جاؤ اور مجاہد اگر اس کا قتل ہوتا ہے تو اس کو جنت ملتی ہے، واپس آتا ہے تو اس کو اس دنیا کا دھن ملتا ہے۔ یہ غلط ہے، ہو بہو بھگوت گیتا میں وہی لکھا ہے۔ چیپٹر نمبر ٹو ورس نمبر 37 شری کرشن کہتے ہیں ارجن سے آپ کشتریا ہے، آپ جا کے لڑو، اگر آپ کا قتل ہو جائے گا تو آپ سورگ میں جائیں گے، اگر زندہ واپس آئیں گے آپ کو دنیا کی شہرت ملیں گی۔ کون کہتا ہے؟ شری کرشن۔ تو آپ کیا کرنا چاہتے؟ آپ ہندوؤں کو بولیں گے مہابھارت مت پڑھو، آپ ہندو کو بولیں گے بھگوت گیتا مت پڑھو؟ اگر میں کہوں گا کہ مہابھارت لوگ کو سکھاتی ہے کہ اپنے رشتے دار کا قتل کرو، یہ شیطانی حرکت ہے۔ مہابھارت یہ سکھا رہی ہے، شری کرشن یہ کہہ رہا ہے جب بھی باطل اور حق کا سامنا ہوتا ہے تو آپ کو حق کا ساتھ دینا چاہیے، چاہے وہ رشتے دار کے خلاف ہے۔ تو جو کچھ بھگوت گیتا میں لکھا ہے لڑنے کے متعلق، قتل کرنے کے متعلق، میں اس سے بالکل سہمت ہوں، کیونکہ میں بھگوت گیتا جانتا ہوں۔ تو آج کے پولیس افسران قرآن کو کیوں نہیں پڑھتے، اسلام کو کیوں نہیں پڑھتے؟ یہاں کل لیکچر ختم ہو کچھ نوجوان ہے، ذاکر بھائی میرا سوری کوشچن پوچھنے کا ای میل، نہیں ذاکر بھائی سوال پوچھنے کا، وہ کیا ہوا؟ نہیں بہت حالات گمبھیر ہے، میں میرے گھر میں جتنے کتاب ہے اسلام کے نکال دیا۔ میرا کیوں نکالے بھائی، اندر کچھ غلط لکھا تھا؟ نہیں نہیں، لیکن کیا پولیس کا ڈر ہے؟ ارے بھائی کتاب اگر غلط ہے تو کتاب کو پھینکو، اس کے اوپر عمل مت کرو، لیکن کتاب اگر اسلام کے صحیح چیز سکھائے تو کس سے ڈرنا؟ کچھ نوجوان ہے، میں نام بھی نہیں جانتا ان کا، نہیں ابھی کیا ہوتا ہے بہت حالات پونا میں خراب ہے، کس کو بھی پکڑ رہے، تو میں کیا کروں؟ میں بولا کیا کرو، قرآن پہ عمل کرو، قرآن تھوڑی سکھاتا کسی بے گناہ کی جان لینا۔ اگر غلط کتاب آپ پڑھ رہے کس کے بہکا میں آئے تو اس کو چھوڑو، کتاب کو جلاؤ، اس کے اوپر عمل مت کرو۔ اگر آتنکواد چیز سکھاتی ہے چھوڑو اس کو، عمل مت کرو، لیکن اچھی کتاب ہے تو کس سے ڈرنا؟ آپ کے ہم نے قرآن مجید ہے؟ ہاں ہے۔ تو کہ اس کو نکالے؟ نہیں نکالے۔ میں بولا کیوں نہیں نکالے، اس میں بھی جیا دے۔ جب میں امریکہ گیا ایئرپورٹ پہ، پوری بات کہنے کا وقت نہیں ہے، امیگریشن نے میری کیسٹ دیکھی، ڈی وی ڈی، ٹیررزم اینڈ جہاد۔ آپ جہاد میں مانتے؟ بے شک مانتا ہوں۔ جہاد مطلب جدوجہد کرنا؟ نہیں نہیں، آپ فائٹنگ میں جانتے قتل کرنا؟ میں بولا بائبل میں لکھا ہے، عیسیٰ علیہ السلام کہتے جدوجہد کرو، عیسیٰ علیہ السلام کہتے قتل کرو۔ گاسپل آف لوک میں آپ دیکھو چیپٹر نمبر 19 ورس 27 میں عیسیٰ علیہ السلام کہتے، گاسپل آف لوک میں چیپٹر نمبر 22 ورس نمبر 35-36 آپ پیسہ لو کے اپنی تلوار خریدو لکھا ہے۔ گاسپل آف میتھیو چیپٹر نمبر 10 ورس 34 میں لکھا ہے کہ میں امن پھیلانے کے لیے نہیں آیا ہوں، میں وہ لوگ کو قتل کرنے کے لیے جو لوگ چاہتے کہ میں راجا نہیں بنوں۔ فوراً پولیس آفیسر، سر کین آئی آسک یو ون مور کوسچن، اور ایک سوال پوچھ سکتے ہیں؟ بے شک پوچھو۔ میں نے کہا میرے ہوش سے، آپ ڈرو مت، میں یہاں دعویٰ کر رہا ہوں پولیس کے ساتھ۔ کئی بار الحمدللہ اللہ نے مجھے، اللہ نوازا ہے مجھے، ماشاءاللہ اللہ کی مدد تھی، میں نے کئی پولیس آفیسران سے تقریر کی، یو کے کے اندر، یو ایس اے میں، بحرین میں، پولیس سے، ملٹری سے، سعودی عربیہ میں، یو اے میں، کئی جگہ، ہندوستان میں بھی کئی جگہ، بڑے بڑے آفیسران سے، بامبے میں، بینگلور میں، کئی بار۔ نیشنل اکیڈمی جو ہے انڈیا کی سب سے بڑا ٹریننگ سینٹر، ایک وقت ایک پولیس آفیسر مجھے بلاتا ہے، مطلب میں بہت بزی ہوں، اچھا میں دیکھ لوں گا، آپ ضرور آئیں گے۔ میں بولا کیا کریں گا، پالیٹیشن کو بولیں گا نا۔ اس نے جا کے میرے قریب دوست جو پولیس آفیسر اس سے کہا، تو مجھے جانا ہی پڑا۔ مجھے خوشی ہوئی کہ میں گیا ادھر، اتنا بڑا کیمپس ماشاء اللہ، 400-500 ایکڑ سے زیادہ، مجھے خوشی ہوئی، کیا انتظام، الحمد للہ خوشی ہوئی کہ ہندوستان میں ایسا انتظام۔ نیشنل اکیڈمی حیدرآباد میں ماشاء اللہ، وہاں میں نے 100 سے زیادہ پولیس آفیسران کے سامنے تقریر کی، سوال جواب کے ساتھ، اور ہائی لیول، ڈی جی، ڈی آئی جی، کمشنر آف پولیس، اس کے نیچے کوئی نہیں، ہائی لیول، اور سوال جواب ہوئے دہشت گردی کے بارے میں، اسلام کے بارے میں، جہاد کے بارے میں، اتنا خوش ہوئے۔
مجھ سے شکریہ کہا، بولے ہم جانتے ہی نہیں تھے۔ تو اگر کوئی غیر مسلم کو اسلام کے بارے میں غلط فہمی ہے تو آپ غلط فہمی کو دور کرو، کس بات سے ڈرنا، اس کے دور کرو۔ اسی طریقے سے میں کہتا ہوں پولیس افسران سے، کئی میرے دوست ہیں جو لائرز ہیں، وہ کہنے لگے کہ ہمارے کلائنٹس لوگ کو پریشان کیا گیا بمبئی میں، کئی لوگ کو الیگل ڈیٹینشن کیا گیا، کئی لوگوں کو ہیرس کیا، کئی لوگوں کو کہا گیا کہ ہم فیملی ممبرس کو ہیرس کریں گے، کئی لوگ کو کورے پیپر پہ سائن کیا گیا۔ اور میں کئی پولیس آفیسر کو جانتا ہوں، اور اکثر آپ دیکھے جاؤ تو میرے نزدیک اکثر پولیس آفیسر اچھے ہیں۔ میں نے کئی سے بات کیا ہے، اکثر پولیس آفیسر کو انسانیت ہے، ان کو درد ہے، لیکن چند پولیس آفیسر ہے جو دوسرے کے بہکاوے میں آ کے، پالیٹیشین کے بہکاوے میں آ کے غلط کام کرتے ہیں، جو شری کرشنا نے جیسا لکھا۔ لیکن یہ چند پولیس آفیسران جو غلط ہے، ان کے وجہ سے پوری پولیس فورس کو ہم دوشی نہیں ٹھہرا سکتے۔ جس طریقے سے اگر چند مسلمان غلط ہے سارے مسلمان کو دوشی نہیں ٹھہرا سکتے، اسی طریقے سے اگر چند پولیس افسران غلط کر رہے ہم ساری پولیس فورس کو دوشی نہیں ٹھہرا سکتے۔ میں جانتا ہوں بمبے میں بم بلاسٹ کے ٹائم پہ جب کئی بے گناہ مسلمان کو اٹھایا گیا، کئی ہندو پولیس افسران ان کی مدد کی، اتنی مدد کی ان کی جو بھی ان کے حد میں تھا، یہاں تک کہ جب دوست لوگ ان کے خلاف گئے پھر بھی ان کی مدد کی۔ تو میرے نزدیک اکثر پولیس افسران اچھے ہیں، ان میں انسانیت ہے۔ یہ چند لوگ ہیں جو بہکاوے میں آ جاتے ہیں پولیٹیشن کے، لیکن اکثر لوگ جو اچھے ہیں سب میں ہمت نہیں، اچھے ہیں کوشش کریں گے بس دباؤ آتا ہے تو خاموش ہو جاتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے جو لڑتے ہیں ان کا ٹرانسفر ہو جاتا ہے، ٹرانسفر ہوتا ہے تو اور ہائی پوسٹ میں جاتے ہیں، پھر سے گھوم کے واپس آتے۔ تو ہر پولیس آفیسر اگر ایماندار ہے، ٹرانسفر ہوئے گا نکالا تو نہیں جا سکتا پوسٹ سے، اور اونچا عہدہ ملیں گا آپ کو، گھوم پھر کے پھر سے واپس آئیں گے آپ۔ تو ہر پولیس آفیسر اگر ٹھان لیں گا کہ میں حق کے لیے لڑوں اور پالیٹیشنوں کے بہکاوے میں نہیں آؤں، تو معاملہ حل ہو جائے گا۔ میں پولیس فورس چاہے بمبئی کی ہو، چاہے پونہ کی ہو، چاہے کہیں بھی ہندوستان میں ہو، چاہے ہندوستان کے باہر ہو، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ میری بات کو سمجھو۔ آپ اگر بے گناہ مسلمان کو اتنی تعداد میں پکڑیں گے، اگر 10 آتنکوادی کو پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، 10 ٹیرس کو پکڑنے کی کوشش کر رہے، پکڑ پائیں گے کہ نہ، وہ چھوڑیے، آپ نئے 100 کو جنم دے رہے ہیں۔ اگر پولیس فورس کہتی ہے کہ فورن کنٹری کا ہاتھ ہے، اور پولیس فورس یہ مجھ سے کہتی ہے اور پیپر میں بھی کہتی ہے کہ وداؤٹ لوکل سپورٹ، جو لوگ جس جگہ رہتے ان کے سپورٹ کے بنا یہ حملے ہو ہی نہیں سکتے، تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ان کا ساتھ پھر دے رہے پولیس۔ آپ کو اگر شک ہے 10 یا 15 میں کہ جو باہر والی فورس چاہے پاکستان ہو، ایل ٹی ٹی ای ہو، جس کو بھی آپ ٹھہرانا چاہتے ٹھہراؤ، اگر لگتا ہے کہ 10, 15, 20 مسلمان جو ہے ذمہ دار، ان کو پکڑو، ہزاروں کو پکڑیں گے کیا ہوئے گا، جب وہ چھٹ کے آئیں گے تکلیف دینے کے بعد، ریڈی میڈ گراخ ہے، آپ ان کے لیے گراخ تیار کر رہے ٹیررسٹ بننے کے لیے، کیوں؟ یہ کدھر کی حکمت ہے؟ جولیو ریبیرو جو بامبے کا پولیس کمشنر تھا، بعد میں ڈی جی بھی تھا، وہ کہتے ہیں کہ جتنی تعداد میں آپ غیر ضروری گرفتار کریں گے اتنے چانسز حق پہ آنے کے کم ہیں۔ The more people you catch unnecessary, the chances of you coming to the truth go down. کیوں؟ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ جو لوگ ذمہ دار ہیں ان کو مت پکڑو، لیکن بے گناہ لوگ کو کیوں پکڑ رہے؟ آپ مسلمان کا ساتھ لو، آپ ثبوت پیش کرو، ہم آپ کی مدد کریں گے۔ پولیس مجھ سے کہتی ہے ذاکر بھائی آپ تو اتنے مشہور ہیں، لاکھوں لوگ آپ کو سنتے، آپ مسلمان کو کیوں نہیں سمجھاتے؟ بے شک اللہ کی مدد سے لاکھوں لوگ مجھے سنیں، یہاں ماشاء اللہ مجمع کتنے کا پتہ نہیں، ہو سکتا ہے 50,000 کے اوپر ہے، میری نظر جہاں تک جا سکتی اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے۔ میں تقریر کرتا ہوں، چینل پہ کروڑوں لوگ مجھے دیکھتے، بہت سے لوگ متاثر ہوتے ہیں مجھ سے الحمدللہ، لیکن جب آپ ایسے حرکت کریں گے تو کون میری بات سنے گا؟ جو سننے والے بھی نہیں سنیں گے، بولیں گے ذاکر جاؤ جاؤ بڑی بڑی بات کرتے، بھائی ہم پہ ظلم ہوا تم پہ تھوڑی ہوا۔
تو میں پولیس آفیسران سے یہ کہتا ہوں کہ آپ مسلمز کو کانفیڈنس میں لو. اگر آپ کے پاس ثبوت ہے مسلم کو پکڑو, میں یہ نہیں کہتا ہوں مت پکڑو, لیکن ہزاروں کی تعداد میں اٹھانا, بے گناہ کو اٹھانا, ان کے دل میں دہشت پیدا کرنا کدھر ہے؟ اس وقت بمبئی میں جولائی 2006 کے بعد سب سے بڑا ٹیررسٹ عام مسلمان کے لیے تھا بمبئی پولیس فورس. وہ ڈرے ہوئے تھے کیوں؟ میری تقریر کے غلط معنی مت لیجیے آپ, میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہم ساتھ میں مل کے اس دیش کو آگے بڑھائیں گے. جولائی کے بعد ایک تقریر کیے غیر مسلمانوں نے اکٹھا کیے کچھ لوگ کو, دو ایکس پولیس آفیسر کو سینئر کو بلائے تھے جو ریٹائر ہو چکے تھے. ایک پولیس آفیسر کہتا ہے کہ یہ سارے ذمہ دار ہے پاکستان کے مدرسے, دوسرا پولیس آفیسر آ کے کہتا ہے کہ ہندوستان کے مدرسے ذمہ دار ہے. ایک سینئر ایڈوکیٹ نے پوچھا پولیس آفیسر سے, ایک بھی کیس بتاؤ جو مدرسے کے اندر میں آتنکواد کے حملے کے ذمہ دار ہے. میں کہتا ہوں یہ بالکل بے بنیاد جھوٹ ہے, میں ہندوستان میں ایک بھی مدرسہ نہیں جانتا ہوں جو آتنکوادی حملے میں حصہ لیا. میں چیلنج کر, میں نہیں جانتا ہوں, تو کیوں الزام لگا رہے آپ؟ ہو سکتا ہے چند لوگ جو مدرسے سے فارغ ہے کس کے بہکاوے میں آ کے غلط کام کیے. اگر آپ تاریخ پڑھیں گے, ہٹلر کون سے مدرسے میں گیا تھا, کون سے مدرسے میں پڑھا وہ؟ جوزف سٹالن کون سے مدرسے میں پڑھا؟ چیئرمین ماؤ کون سے مدرسے میں پڑھا؟ وہ تو نارمل اسکولس میں گئے, نارمل یونیورسٹی. تو آپ نارمل یونیورسٹی بند کریں گے, نارمل اسکول نارمل یونیورسٹی بند کریں گے؟ اگر آپ تعداد لیں گے جتنے آتنکوادی تعداد ہے ہسٹری میں دیکھیں گے, آپ کو شاید چند ملیں گے جو مدرسے سے فارغ ہے. اگر فیصد دیکھیں گے تو ایک فیصد بھی نہیں ہے. تو آپ کا یونیورسٹی بند کریں گے؟ آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ ہو گیا دو سال بعد نئی تحقیق, انٹرنیٹ ایکسپورٹ مسلمان ابھی دہشت گردی پھیلا رہے ہیں. پہلے مدرسے بند کرو, ابھی کے آئی ٹی یونیورسٹیز بند کریں گے؟ انٹرنیٹ کے ذریعے دہشت گردی پھیلا رہے ہیں, تو جو مسلمان انٹرنیٹ میں ایکسپرٹ ہے اس کو پکڑ لے. بمبئی میں کئی مجھے آ کے بولے رہے پولیس ہم کو پوچھ تاچھ کرے, کیوں؟ کیونکہ ہم تعلیم یافتہ ہے, انٹرنیٹ جانتے. اگر انٹرنیٹ کے ذریعے دہشت گردی کا اٹیک ہوا, مان لو صحیح ہے, تو کیا آپ سب انٹرنیٹ والے کو پکڑیں گے؟ اور صرف مسلمان کیوں؟ غیر مسلم کرسچن ہیوڈ کو پکڑے اس کو چھوڑ دیے, کیوں؟ غیر مسلم تھا, ای میل بھیجا گیا تھا ہندو کے آفس سے, اس کو چھوڑ دیے, پکڑے مسلمان کو. کتنے؟ 22, تعداد چینج ہوتے رہتے, کبھی 20 کبھی 21 کبھی 22 کو پکڑے, رسپانسیبل پکڑ لیے. ہیڈ لائنس پیپر میں جو لوگ نے بم بلاسٹ کیا ان کو پکڑ لیا ہم نے. ایک سال پہلے اے ٹی ایس بمبئی کی پکڑی تھی 13 لوگ کو, رسپانسیبل فار 10 بم بلاسٹ آف 2006, پکڑ لیے. پبلک خوش, صحیح تھا غلط تھا کوئی جانتا نہیں. ابھی اور لوگ کو پکڑے, 21 لوگ کو. ابھی ان لوگ بولتے کس نے پکڑا؟ بمبئی پولیس نے, اے ٹی ایس نے نہیں. اے ٹی ایس مطلب اینٹی ٹیررسٹ اسکواڈ, وہ ایک الگ فورس ہے. ابھی جو 22 لوگ کو پکڑے وہ بمبئی پولیس نے پکڑا, کرائم بانچ نے. وہ کہتے یہ صحیح لوگ ہیں جن نے بم بلاسٹ کیا. ابھی اختلاف ہو گیا, اے ٹی ایس صحیح کیا بمبئی کرائم بانچ, کون صحیح؟ دونوں کینٹ بی ماسٹر پلانرز, دونوں سچ تو ہو ہی نہیں سکتے. دونوں میں سے ایک سچ یا دونوں جھوٹ؟ دونوں سچ تو ہو ہی نہیں سکتے. آپ کیا میسج دے رہے؟ تو اب ہزار لوگوں کو تکلیف دے رہے, ایک ٹیررسٹ کو اگر پکڑتے بھی ہے, اب تک ثابت کوئی نہیں, صرف ایکسیپٹ فار دا بامبے بم بلاسٹ آف 93 جس میں مسلمان کا ہاتھ تھا, افضل جو پارلیمنٹ میں تھا. اس کے بعد میں جانتا نہ ہوں کس کو لیگلی پروف کیا گیا ہے. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ عام طور پہ اگر ہزار لوگ کو, 100,000 کو پکڑ لے, ایک آدمی اگر سچ نکلتا ہے تو پرسنٹیج 1% ہے, 0.1% ہے؟ مجھے لوگ پوچھتے کہ یہ منصور پیر بوائے اس نے حقیقت میں بم بلاسٹ کیا. میں اس کو جانتا نہیں ہوں بھائی, پونا کا میں جانتا نہیں ہوں, میں میتھمیٹیشین ہوں. اگر ہزار کو پکڑتے, 100 کو پکڑتے, ایک ثابت ہوتا ہے تو 99.9% ہی نہیں ہے. پولیس زیادہ جانتی, وہ مجرم ہی کہنے. آپ مجھ سے پوچھیں گے میں تو صرف کیلکولیشن کروں گا, 99% یہ تو مجرم نہیں ہے, بعد میں اللہ جانتا ہے. اگر قتل کیا ہے تو اس کو سزا دو, لیکن نہیں کیا تو بے گناہ کو کیوں پکڑے؟ 19 لاکھ اس کی تنخواہ سالانہ. پہلے ایک اولڈے کا مدرسے بند کرو,
ابھی کے آئی ٹی سینٹرز بند کریں گے آپ؟ 19 لاکھ ایوری ایئر فارن فنڈ یاہو میں کام کرتا ہو، فارن فنڈ آتا ہے، دیش کی مدد کر رہا ہے، اگر ٹیررس ایکٹ کیا میں اس کو سپورٹ نہیں کر رہا ہوں، اگر کیا ہے تو سزا دو، لیکن عام مسلمان کو پکڑ کے ابھی دہشت پھیلا رہے انٹیلیجنٹ لوگ میں، تعلیم یافتہ لوگ میں، اگر 20 مسلمان یہ حال کر سکتے ہیں دیش کا تو 2 کروڑ کیا کریں گے؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں جو بھی ذمہ دار ہے آتنکوادی حملے کے اس کو پکڑو، سزا دو، میں آپ کی مدد کروں گا، مسلمان سے کہوں گا مدد کرو، لیکن بے گناہ کو انڈین لا یہ کہتی ہے کہ انوسنٹ انٹل پروون گلٹی، یہاں کیا ہو رہا ہے؟ گلٹی انلیس پروون انوسنٹ۔ آپ لا کو چینج کر، انڈین لا ہے، آنکھ پہ پٹی ہے، بے گناہ ہے جب تک دوشی ثابت نہیں ہوتا، آج کی تاریخ میں مسلمان کو پکڑو دوشی جب تک بے گناہ ثابت نہیں ہوتا ہے، کیا میسج دے رہے آپ؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں ابھی جوائنٹ کمشنر پولیس کہتے توقیر، نام سوبان قریشی، میڈیا کہتی ہے پرائم سسپیکٹ نمبر 1 for 10 بم بلاسٹ، نئے لوگ کو پکڑ لیے، ابھی کہتے جوائنٹ کمشنر پولیس، وہ تو میڈیا کہتی ہے، میں نے کب کہا؟ پولیس تو کہتی ہی نہیں، اتنے دن تک آ رہا تھا ہیڈ لائنز پیپر میں توقیر سوبان قریشی پرائم سسپیکٹ، بیچارہ گھر سے بھاگ گیا، اگر ہے تو پکڑو سزا دو، میں مدد کروں گا۔ ابھی جوائنٹ کمشنر پولیس کہتے ہم نے تو کبھی کہا ہی نہیں، میڈیا کہہ رہی ہے، میڈیا یہ کہتے کہ پولیس کہہ رہی ہے اور غلط الزام لگا رہے، میڈیا کو پکڑ کے جیل میں ڈالو۔ ابھی میڈیا کہتے ہیں منصور پیر بھائی دوشی ہے، تو میں کہوں گا میڈیا کو میں کیوں ابھی مانوں؟ کل آپ بولتے کا توقیر کی بات کو مت مانو، ابھی منصور پیر بھائی کی بات کیوں مانوں میں میڈیا کی؟ تو میڈیا جو بھی چاہے لکھ سکتا ہے، ارے کچھ کس کی ذمہ داری ہے کیا نہیں؟ شہر میں کیا ہو رہا ہے؟ میڈیا اچھی ہے عام طور پہ، لیکن کبھی کبھی اچھی نیوز لینے کے لیے کچھ بھی چھاپ دیتی ہے۔ تو میں یہ کہتا ہوں اگر آپ نیو لا لے کے آ رہے، پہلے ٹاڈا تھا نکال دیے، پوٹا گیا، نمبر 1 افروز، نمبر 1 پوٹا کیس ان انڈیا، افروز پکڑے جیل میں ڈالے، تکلیف ہوئی، ابھی بے گناہ ہے، کیا ہو گیا؟ اس کی زندگی تو برباد ہو گئی نا، ابھی پولیس بولتی بے گناہ ہے، لائرز لگائے، اتنے سال تک اس کا نام آیا، کیا ہو رہا ہے؟ میں کہتا ہوں پوٹا کو نکال کے مکوکا لے کے آئے، بولتے 6 مہینے تک کے نوبل، نو پرابلم، مکوکا سے سخت لا، لو اسلام کے اندر اگر کوئی آتنکواد ہے اس کو ملنا چاہیے سزا ہے موت۔ میں سخت لا کے فیور میں ہوں، لیکن یہ کہنا چاہتا ہوں آپ ٹاڈا لے کے پوٹا لے کے پوٹا لے کے مکوکا لے کے میں آپ کے ساتھ ہوں، لیکن اگر کوئی بے گناہ کو کوئی مکوکا میں ڈالتا ہے اور اگر 6 مہینے بعد 1 سال بعد ثابت ہوتا ہے بے گناہ ہے، پولیس آفیسر کو اندر ڈالو۔ یا پولیٹیشن کو اندر ڈالو، پھر معلوم پڑے گا کس کو بے گناہ کو لگانے کا کہنے۔ آپ اگر لگانا چاہتے ہیں دہشت گرد کے لیے سخت لا لے کے آؤ، میں آپ کے ساتھ ہوں، لیکن وہ پولیٹیشن کو کیوں چھوڑ دیتے آپ؟ پولیٹیشن دنگے فساد کر رہے، عام طور پہ دنگے فساد کرتے، ابھی بھی آپ دیکھو بمبے میں یو پی لوگ نیا ناچا، مارا ماری ہو رہی ہے، اس کو نہیں پکڑتے، کیوں؟ کیونکہ پولیٹیشن ہے، کیوں؟ کھلے عام مار رہے، مارا پیٹ ہو رہی ہے بمبئی میں، یو پی کے لوگ بمبئی میں نیا ناچے، یہ کہ انڈین لا میں مکہ میں جتنے لوگ کو پکڑے اکثر مسلمان تھے، کتنے غیر مسلمان لوگ کو پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ ضروری نہیں کہ مسلمان ہی آتنکوادی حملے کر سکتا ہے، یہ سوچنا کہ 100% مسلمان رسپانسبل غلط ہے۔ ہندوستان کی تاریخ گواہ ہے کہ کئی بار ہندو لوگ نے آتنکوادی حملے کیے مسلمان کی بھیس میں۔ سب سے اول مثال ہمارے اس دیش کے فادر آف دی نیشن، اس دیش کے جو باپو کہتے مہاتما گاندھی، اس کی ہتیا کی تھی کس نے؟ لوگ کو کہا گیا ہیڈ لائنز پیپر میں مسلمان نے مہاتما گاندھی کی ہتیا کی، مسلمان نے کی، دنگے فساد، مسلمانوں کو مارا گیا، گھر جلا گیا، بعد میں معلوم پڑتا ہے کون تھا، نتورام گوڈ سے، کدھر سے، پونہ سے، کیا سب پونہ والے کو پکڑیں گے آپ؟ نتورام گوڈسے نے سرکمسیشن ختنا بھی کی، ختنا کی تاکہ لوگ کو پتا چلے مسلمان ہے، وہ نہرو ماشاءاللہ
نہرو نے اتنا سخت ایکشن لیا کہ جس پارٹی کے نتھورام گوڈسے تھے وہ پارٹی کو ایک دبا دیا ایک دم. اس کے بعد ابھی ایچ آر ڈی منسٹر ارجن سنگھ کہتے کہ مہاراشٹر کے ریٹائرڈ جج, اس نے کہا کہ جو آر ایس ایس پہ اٹیک ہوا تھا وہ خود لوگ نے کیا تھا مسلمان پہ الزام لگانے کے لیے آر ایس ایس ہیڈ کوارٹرس پہ. اے ٹی ایس بمبی کی کہتی ہے کہ 16 لوگ بجرنگ دل کے اریسٹ ہوئے جو 3 بم بلاسٹ ہوئے جو 3 موسم میں ہوئے, جالنا میں, پربنی میں اور پورنے میں. اس کے ذمہ دار تھے 16 ممبران بجرنگ دل کے. ایک بجرنگ دل کا ممبر جس کا نام چودھری تھا اس نے بم پھینکا تھا, 2 لوگ مارے گئے, پکڑے. کیا ان لوگ پہ مکہ کو لگایا اپنے؟ کیوں نہیں لگائے؟ جولائی کے اندر 2006 میں ایک بم پھوٹا, 4 لوگ مرے. کون لوگ؟ جو بم بناتے وہی مرے. اس میں سے ایک آدمی بجرنگ دل کا تھا, بم بناتے ہوئے پھٹ گئے, بم کے ساتھ پکڑے گئے. ان کے لیے مکہ کولا لگائے کیا آپ نے؟ بم کے ساتھ پکڑے گئے, 4 لوگ مارے گئے, 11 لوگ گھائل ہوئے. کون کہتا ہے؟ پولیس فورس. اور لوگ پلاننگ کر رہے تھے مسلمان کے بیس میں حملہ کرے. کئی لوگ پکڑے جاتے, داڑھی ان کے پاس, ہم مسلمان کے بیس میں حملہ کریں گے اور مسلمان کو دوشی ٹھہرائیں گے. تو یہ کہنا کہ صرف مسلمان ہی آتنکوادی حملے کر سکتا ہے یہ بالکل غلط ہے. آپ کہتے 100%, یہ بالکل ماننے کو تیار نہیں ہو. ہو سکتا ہے مسلمان کر سکتے, تو کیوں مسلمان کو ہی ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے؟ برابر تحقیق کرو, مسلمان رسپانسبل پکڑو, ہم آپ کا ساتھ دیں گے. لیکن بے بنیاد پکڑنا میرے حساب سے صحیح نہیں. وقت کی کمی ہونے کی وجہ سے میں تقریر کے آخر میں کہنا چاہتا ہوں کہ واٹ از دا سولوشن. سولوشن یہ ہے کہ اگر دنگے فساد اس ملک میں بند ہوئیں گے تو سارے آتنکوادی حملے بے شک فوراً بند ہوئیں گے. یہ میرا دعویٰ ہے. جتنے بھی دنگے فساد ہوئے وہ لوگ کو پکڑو, چاہے بابری مسجد کے جو لوگ نے بابری مسجد کو شہید کیا, ٹیلی ویژن پہ ان کا ثبوت ہے, پیپر پہ ثبوت ہے, پکڑو جیل میں ڈالو. گجرات رائٹ جس نے کیے, بمبے رائٹ جتنے کیے, پکڑو. شری کرشنا رپورٹ کو امپلیمنٹ کیوں نہیں کرتے؟ کمیشن تو بٹا دیتے, امپلیمنٹ کیوں نہیں کرتے؟ ڈر ہے کیا ووٹ بینک جائیں گے؟ بمبے سیریل بلاسٹ کا ججمنٹ آیا, 100 لوگ سے زیادہ کو دوشی ٹھہرا گیا, کئی لوگ کو پھانسی کی سزا ہوئی, کئی لوگ کو عمر قید, اکثر مسلمان تھے. جج کہتا ہے کہ مسلمان ذمہ دار تھے, ہم آپ کی بات کو مانتے. اگر 100% بھی صحیح نہیں تو 95% آپ صحیح ہے, ہم آپ کے ساتھ ہیں. ان کو سزا دو اگر وہ ہتھیارے ہیں. لیکن شری کرشنا رپورٹ کیوں نہیں امپلیمنٹ کرتے؟ امپلیمنٹ نہیں کیے اس لیے اور اٹیک ہوئے. آپ شری کرشنا رپورٹ کو امپلیمنٹ کرو, گجرات رائٹ والوں کو دوشی جو ہے ان کو سزا دو, بابری مسجد کے لوگ کو سزا دو, آتنکوادی حملے بند ہو جائیں گے. اور رائٹس کو روکنا بہت آسان ہے, پولیس فورس آرام سے رائٹس کو روک سکتی. ٹیررس اٹیک کو روکنا, کچھ کو روکنا ممکن ہے؟ 100% ناممکن ہے. کون کہتے؟ ایکسپرٹس کہتے, پولیس فورس خود کہتی ہے. آپ کو روکنا ہے تو مسلمان کو ساتھ لینا پڑے گا, سارے ہندوستان کے ناگرک کو ساتھ لینے پڑے گا. تو جو اس دیش کے دشمن ہے اس کو باہر نکالیں گے. ابھی ایک نیا گروپ پیدا ہوا, انڈین مجاہدین. مجاہد لوگ ہے, میرے حساب سے مجاہد ہے ہی نہیں, بزدل لوگ ہے. مجاہد تو میں ہوں. مجاہد کا مطلب جہاد کرنا, جدوجہد کرنا. یہ بزدلی ہے, بے گناہ لوگ کی جان لینا کدھر کی مردانگی ہے؟ یہ انڈین مجاہد ہے کہنے میں جانتا نہیں ہوں. جوان ریڈلی سے پوچھا گیا, القاعدہ واٹ آر یور ویوز؟ آئی ڈاؤٹ ویدر القاعدہ ایگزسٹ. یہ انڈین مجاہد ہے کہنے میں جانتا نہیں ہوں. یہ میڈیا کہتی ہے کہ انڈین مجاہدین ہائی کہنے میں جانتا نہیں ہو, لیکن ہے مسلمان ہے کہ غیر مسلم ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان کو برابر عربی لکھنے نہ تو غیر مسلم لوگ ہیں. جو بھی ہے نام تو بالکل غلط ہے, وہ مجاہد تو ہے ہی نہیں, اسلام کے خلاف ہے. قرآن کی ایک بھی آیت نہیں کہتی بے گناہ کو قتل کرو, کوئی بھی حدیث نہیں کہتی بے گناہ کو قتل کرو. یہ مجاہد ہے ہی نہیں, انڈین بھی نہیں ہے. کوئی بھی اچھا ہندوستانی اس دیش کا برا نہیں چاہیں گا.
میرے حساب سے یہ انڈین بھی نہیں اور مجاہدین بھی نہیں ہے. اگر آپ ڈیبیٹ کرنا چاہتے ہیں میں ڈیبیٹ کرنے کو تیار ہوں کہ انڈیا میں انوسنٹ لوگ کو ماننا ہی نہیں چاہیے, چاہے مجاہد گروپ ہو, القاعدہ ہو, بن لادن ہو, کو بھی ہو, سامنے آؤ. مینی ٹائم دس فکٹیشنز کریٹڈ بائی دا میڈیا, نہ انڈین ہے نہ مجاہد ہے. میں انڈین ہوں, میں مجاہد ہوں. میری درخواست ہے کہ پولیٹیشنوں سے کہ پولیٹیشن لوگ حق کا ساتھ دینا چاہیے. اپنی کرسی کی فکر مت کیجیے, آخرت کی کرسی کی فکر کیجیے. چاہے آپ ہندو ہے, ہندو مذہب کی کتاب میں لکھا ہے شری کرشن کیا کہتے ہیں, یہاں بھلے مر جائیں گے سورگ میں جائیں گے, آپ کو یہاں کی کرسی کیوں فکر ہے؟ آخرت کا ڈر ہے کیا نہیں؟ چاہے آپ ہندو ہو یا مسلم ہو یا کرسچن ہو, سارے مذہب کی کتاب میں لکھا ہے آخرت میں آپ کو جانا ہے. مجھے میری کرسی کی فکر ہے آخرت میں. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ آخرت میں مجھے کوئی جنت میں داخلہ ملے, مجھے نہیں پتا, اس سے تو جہاد کر رہا ہوں. میں پولیٹیشین سے کہتا ہوں کہ آپ حق کا ساتھ دو, عدل کا ساتھ دو. آپ سیٹ پکڑنے کی بات چھوڑو, حق کے ساتھ آپ کو سیٹ ملتی ہے تو پکڑو, اگر باطل کا ساتھ دینا چھوڑ دو. ادھر آپ کو سیٹ ملے یا نہیں ملے, آخرت میں ضرور ملیں گے اگر حق کا ساتھ دیں گے تو. پھر ہمارا دیش ترقی کرے گا, چاہے آپ ہندو پولیٹیشین ہو, مسلمان ہو یا کرسچن ہو. نمبر دو, میں کہنا چاہتا ہوں عام ناگرکوں سے کہ پولیٹیشین کے بہکاؤ میں مت آؤ, آپس میں جھگڑا مت کرو. ہندو مسلم ساتھ میں رہنا چاہیے. جیسا میں نے کل کہا تھا, مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. ہندی ہے ہم, وطن ہے ہندوستان ہمارا, کیوں آپس میں جھگڑا کرتے؟ پولیٹیشین کے بہکاؤ میں مت آؤ. نمبر تین, میں پولیس سے کہتا ہوں آپ حق کے ساتھ رہو, جو غلط لوگ کو پکڑو, بے گناہوں کو مت پکڑو, اگر پکڑ لے امیڈیٹلی چھوڑ دو اور حق کا ساتھ دو. اور اگر پولیٹیشین آپ پہ دباؤ ڈال رہے, اس کی فکر مت کرو, وہ آپ کو نکال نہیں سکتا, آپ کا ٹرانسفر ہوئے گا. ہر پولیس آفیسر اگر ایماندار ہے, جو دوسرا اس کی جگہ پہ آئے گا وہ بھی ایماندار ہے, تو پھر سے عدل اس ملک میں ہو جائے گا. اور سب ہندو مسلم کو ساتھ لو, آپس میں مت بانٹو. اس کے بعد ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اس دیش کی ترقی ہونا چاہیے. اس بلیم گیم میں فورن پالیسیز کہتے ہیں نقصان ہوتا ہے دیش کا. اصلی کو پکڑو اور سزا دو, کسی بے گناہ کو مت پکڑو. اگر پولیٹیشین, اگر اچھے ناگرک, اگر پولیس فورس, آخر میں آتا ہے جوڈیشری. یہ جوڈیشری الحمدللہ, ثم الحمدللہ, ہندوستان کی, اسے تسلیم کرنا چاہیے, اسے مبارکباد دینا چاہیے. لیکن ہمیں ڈر ہے کہ کل اگر یہ جوڈیشری سسٹم پولیٹیشین کے بہکاوے میں آ جائیں گا تو اس دیش کو کوئی نہیں بچا سکے گا. اسے ہم دعا کرتے ہیں کہ ان کو محفوظ رکھے, اور میں امید ہے کہ یہ جوڈیشری سسٹم اس دیش کو آگے لے کے جائیں گی. اور ہم سب ہندوستانی, چاہے ہندو ہو یا مسلمان ہو, ہم میں ڈفرینس ہو سکتا ہے, ہم میں کچھ بات پہ اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن آپس میں جھگڑا نہیں کرنا چاہیے, آپس میں ایک دوسرے کی جان نہیں لینا چاہیے. ہم ساتھ ہیں تو انشاءاللہ, سب مذہب سکھاتا ہے کہ کوئی بے گناہ کو قتل نہیں کرنا چاہیے, پھر ہی یہ آتنکوادی فورس اس دیش کو چھوڑ پائیں گے. اور میں کہنا چاہتا ہوں اس تقریر کے آخر میں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے سورہ اسراء میں, سورہ نمبر 17 آیت نمبر 81 میں, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. کہو کہ حق آ چکا ہے اور باطل کو ختم ہونا ہے, کیونکہ باطل فی نفس ہی ختم ہونے والا ہے. اس تقریر کو ختم کرتا ہوں ڈاکٹر ایڈم پیئرسن کے جملے سے. ڈاکٹر ایڈم پیئرسن کہتے ہیں کہ پیپل وری دیٹ ون ڈے نیوکلیئر ویپنری ول فال ان دا ہینڈز آف دی عربز, دے فیل ٹو ریئلائز دیٹ دا اسلامک بام, the bomb of peace has already been dropped. It fell the day Prophet Muhammad, peace be upon him, was born. Adam Pearson کہتے ہیں کہ جو لوگ کو فکر ہے کہ نیوکلیئر ویپنری, نیوکلیئر بام عربوں کے ہاتھوں میں لگ جائیں گا, وہ یہ نہیں جانتے کہ اسلامک بام, امن کا بام گر چکا ہے. وہ اس دن گرا جس دن محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
الحمدللہ ہم ڈاکٹر صاحب کی انتہائی معلوماتی تقریر سماعت فرما رہے تھے۔ اب اس اجلاس کا دوسرا سیشن شروع ہوتا ہے، یہ سوال و جواب کا سیشن ہے جس میں آپ مقرر سے سوال کر سکتے ہیں اور مقرر انشاءاللہ آپ کے سوالات کے جوابات دیں گے۔ اس سوال و جواب کے سیشن کو دلچسپ اور کامیاب بنانے کے لیے چند اصول بنائے گئے ہیں جن کا خیال رکھنا ہم میں سے ہر ایک کے لیے ضروری ہے۔ سوالات کرنے والوں کے لیے یہاں تین مائک کا انتظام کیا گیا ہے، ہمارے بائیں ہاتھ کی جانب مائک نمبر 1 اور بیچ میں درمیان میں مائک نمبر 2، مائک نمبر 2 اور خواتین کے حصے میں مائک نمبر 3، مائک نمبر 3 ہے۔ انشاءاللہ آج ترتیب اس طرح سے رکھی جائے گی کہ پہلا سوال انشاءاللہ مائک نمبر 3 یعنی خواتین کی جانب سے ہوگا، دوسرا سوال مائک نمبر 2 یعنی درمیان سے ہوگا، اور تیسرا سوال انشاءاللہ مائک نمبر 1 یا مائک نمبر 1 سے ہوگا۔ اس سوال و جواب کے سیشن میں سوال کرنے والے سے گزارش ہے کہ وہ سب سے پہلے اپنا نام اور پروفیشن یعنی پیشہ بتائیں۔ سوال کرنے میں غیر مسلم بھائیوں کو پہلے موقع دیا جائے گا اور انہیں اسلام کے تعلق سے کوئی بھی سوال کرنے کی پوری پوری آزادی حاصل ہوگی۔ سوال چھوٹا کریں اور سوال کرنے سے پہلے کوشش کریں کہ آپ بات لمبی نہ کریں بلکہ اپنا نام اور پروفیشن یعنی پیشہ بتا کر فوراً سوال شروع کر دیں۔ ہماری مسلم بھائیوں سے گزارش ہے کہ ان کے سوالات عنوان سے متعلق ہوں، اختلافی اور فقہی سوالات کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، ایک وقت میں ایک ہی سوال کی اجازت ہوگی۔ اگر سوال غیر ضروری یعنی نامناسب ہوا تو اس کو رد کرنے کا اختیار مجھے حاصل ہوگا۔ مجھے امید ہے کہ آپ سبھی حضرات ان اصولوں کو سامنے رکھتے ہوئے اس سیشن کو کامیاب اور دلچسپ بنانے میں میری مدد کریں گے۔ اب ہم پہلا سوال شروع کرتے ہیں مائک نمبر 3 خواتین کی جانب سے۔ اگر خواتین میں کوئی غیر مسلم بہن ہوں تو خواتین والنٹیئر حضرات سے گزارش ہے کہ ان کو موقع دیا جائے۔ السلام علیکم، میرا نام سمیتا ہے، میں سروس کرتی ہوں، مجھے اسلام قبول کرنا ہے، تو میری آپ کی گزارش ہے کہ آپ مجھے کلمہ پڑھوائیں۔ بہن میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے کہ آپ ایک خدا میں مانتے ہیں؟ جی میں مانتی ہوں۔ آپ آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں مانتے ہیں؟ جی میں مانتی ہوں۔ کیا آپ پہ کوئی زور زبردستی کر رہا ہے اسلام قبول کرنے کے لیے؟ جی نہیں، میں اپنے دل سے اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں۔ یہ ضروری ہے کیونکہ کسی پہ زبردستی کرنا اسلام میں اس کی ممانعت ہے، اس دیش میں بھی ممانعت ہے لیکن سب سے پہلے اسلام میں اس کی ممانعت ہے۔ اور میں جانتا ہوں کہ کئی لوگ پیس ٹی وی دیکھتے ہیں اور کافی تقریر سے متاثر ہوتے ہیں، اگر آپ کرنا چاہتی ہے تو میں انشاءاللہ عربی میں کہوں گا اور آپ اس کو دہرا سکتی ہے۔ جی، اشہد اللہ الہ، اشہد اللہ الہ الا اللہ، الا اللہ، واشہد، واشہد انا، انا محمد، محمد رسول اللہ، رسول اللہ۔ میں گواہی دیتی ہوں، میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے علاوہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، کوئی معبود نہیں، اور محمد، محمد صلی اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم، علیہ وسلم اس کے آخری پیغمبر ہے۔ ماشاءاللہ مسلمان ہو چکی ہے۔ شکریہ، میری آپ سے ایک گزارش ہے کہ آپ میرے لیے دعا پڑھیں، اور میں چاہتی ہوں کہ میں مرتے دم تک اسلام فالو کروں۔ ماشاءاللہ، ہم آپ کے لیے دعا کرتے، ہر اس شخص کے لیے دعا کرتے جو حق کے لیے آگے، اور یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کہنا ہے قرآن مجید میں، قرآن میں لکھا ہے سورہ آل عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 102، کیا آپ مسلم بنو اور مرو مت لیکن صرف اسلام کی حالت میں۔ تو یہ قرآن مجید کا کہنا ہے، اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی جد و جہد کو قبول کرے، اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ کو جنت نصیب ہو۔ اور جو بھی کوئی حق کی تلاش میں ہے، قرآن مجید میں لکھا ہے جو بھی حق کو تلاش کرتا ہے
اسے حق تو بے شک ملنا ہی ہے. اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ اور آپ کے گھر والے کو بھی سیدھا راستہ دکھائے. اور میری درخواست ہے کہ آپ بھی میرے لیے دعا کرو، کیونکہ آج جتنے بھی آپ کے پرانے گناہ ہیں وہ آج بالکل دھل جاتے ہیں. آپ بہت نہیں بہت شکریہ. تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ میرے لیے بھی دعا کیجیے. انشاءاللہ. جی انشاءاللہ. ہے آیا یوں رشے تاتار کے افسانے سے، پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے. ایک ضروری اعلان باقی رہ گیا تھا، وہ یہ ہے کہ چونکہ خواتین میں صرف ایک مائک ہے، اس لیے میں گزارش کروں گا کہ اگر خواتین میں کوئی نان مسلم اور ہوں لائن میں تو ان کو موقع دیا جائے، دو سوال بیک وقت وہاں سے ہوں گے. السلام علیکم، میرا نام شویتا اگروال ہے اور میں اعظم کیمپس میں بی ایس سی سیکنڈ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہوں. میں پچھلے 2 سال سے پورے روزے رکھتی ہوں اور 5 وقت کی نماز پڑھتی ہوں، اس لیے میں آج یہاں پر پورے لوگوں کو گواہ رکھ کر اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں. میری خواہش ہے کہ آپ مجھے ایک کلمہ پڑھائے اور میرا ایک نام بھی سجیسٹ کرے پلیز. الحمدللہ. دنیا کہتی ہے کہ اسلام خواتین کے خلاف ہے. اگر اسلام خواتین کے خلاف ہے تو اتنی تعداد میں امریکہ میں، یورپ میں خواتین اسلام کیوں قبول کر رہی ہے؟ اور آج آپ دیکھتے ہیں ماشاءاللہ کون کس سے زبردستی نہیں کر رہا ہے. این میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ ایک خدا میں مانتی ہے؟ ہاں جی، میں مانتی ہوں کہ اللہ ایک ہے اور اللہ کے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ماشاءاللہ. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کسی نے بھی آپ سے زبردستی کی اسلام قبول کرنے کے لیے؟ جی نہیں، میں دل سے اسلام قبول کرتی ہوں. ماشاءاللہ. آپ کئی سال سے اعظم کیمپس میں ہیں؟ جی. اور اگر کس نے بھی آپ سے زبردستی نہیں کی اور اسلام دل سے قبول کرنا چاہتے ہیں تو میں کلمہ پڑھاؤں گا انشاءاللہ. جی. میں عربی میں کہوں گا اور آپ دہرائیے انشاءاللہ. جی. اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو ان محمد رسول اللہ رسول اللہ. میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی دوسرا معبود نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے. ماشاءاللہ. آپ مسلمان ہو چکی ہے ماشاءاللہ. آپ نے مجھ سے کہا کہ ایک نام سجیسٹ. آپ کا نام کیا ہے فی الحال بہن؟ جی میرا نام شویتا اگروال تھا. آپ کا نام شویتا تھا؟ جی. آپ اگر مسلمان نام رکھنا فرض نہیں لیکن اچھی بات رکھنا چاہتے، اور جو میرے ذہن میں اب جو آ سکتا ہے جو سب سے اچھا نام وہ ہے عائشہ، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی تھی ماشاءاللہ. تو آپ اپنا نام عائشہ رکھ سکتے ہیں انشاءاللہ. پلیز میرے لیے دعا کیجئے کہ میں اسلام آخری دم تک اپنے دل میں رکھ سکوں انشاءاللہ. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہدایت دے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس دنیا میں اور آخرت میں، اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ بقرہ میں سورہ 2 آیت نمبر 201 میں، ربنا آتینا فی الدنیا حسنتا و فی الآخرۃ حسنتا و قنا عذاب النار، کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں آپ کو اچھا مقام دے اور آخرت میں دوزخ کے آگ سے محفوظ رکھے. آمین. جزاک اللہ. ہم بھائیوں میں مائک نمبر 1 سے گزارش کرتے ہیں، اگر وہاں کوئی غیر مسلم بھائی ہو قطار میں تو کوئی سوال کر سکتے ہیں. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام سرینواس، ادھری کیمپس میں ایم اے رنگون والا ڈینٹل کالج کینٹین میں کام کرتا ہوں. میں میرا بھتیجا، میرا نام کیتن بوئنا سرینواس اور بھتیجے کا نام وینکٹیش، کیتن بوئنا وینکٹیش. ہم دونوں 3 سال سے روزہ رکھتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں اور اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں. اور 3 سال سے اس لیے رکا ہے کہ آپ کے ساتھ کلمہ پڑھانے کے لیے. میں ایک سے یہ کہنا چاہتا ہوں، کئی مجھے فون کال آئے پہلے بھی، اگر آپ کو اسلام پسند ہے تو رکیے مت، دل سے ماننے جب مسلمان ہو جاتے. اگر موقع ملا تو انشاءاللہ میری خوش قسمتی ہے کہ میں لوگ کو کلمہ پڑھاؤں،
لیکن آپ کو 3 سال رکنے کی ضرورت نہیں ہے. اور میں دعا کرتا ہوں اس کیمپس کے لیے کہ ماشاءاللہ اعظم کیمپس میں آج 50,000 سے زیادہ لوگ ہیں ماشاءاللہ, اور اعظم کیمپس کے وجہ سے اتنے لوگ اسلام کے قریب آ رہے اور اسلام قبول کر رہے. کئی لوگ مجھے کل بھی ملنا چاہتے تھے, پرائیویٹلی ملنا چاہتے تھے, کہتے اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں. میں بولا بے شک کیجیے, میرے ہاتھ سے کرنا ضروری نہیں, لیکن یہ ان کی محبت ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ نہ سمجھے کوئی کہ لوگ جان بوجھ کے لوگ کو پکڑ کے لے کے آ رہے. میں سب لوگوں کو جانتا نہیں ہوں, اتنی تعداد میں ماشاءاللہ لوگ اسلام قبول کر رہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں بھائی صاحب کہ ایک خدا پہ مانتے, الحمدللہ آپ مانتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ الحمدللہ. آپ بھی؟ جی میں بھی. آپ کے اوپر کوئی بھی جبردستی کر رہا ہے اسلام قبول کرنے کے لیے؟ جی کوئی نہیں کر رہا ہے. آپ دل سے چاہتے اسلام قبول کرنے کے لیے؟ میں دل سے چاہتا ہوں. بالکل سے آپ اگر دل سے چاہتے تو اچھی بات ہے, الحمدللہ. میں عربی میں پڑھوں گا, آپ اس کو دہرائیے انشاءاللہ. جی اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو ان محمد محمد رسول اللہ رسول اللہ. میں گواہی دیتا ہوں میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ اللہ کے علاوہ کوئی دوسرا معبود نہیں ہے, کوئی دوسرا معبود نہیں ہے, اور محمد محمد صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم اس کے آخری پیغمبر ہے, آخری پیغمبر ہے. ماشاءاللہ آپ مسلمان ہو چکے ماشاءاللہ. جی شکریہ, آپ کو مبارکباد دیتا ہوں, آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کو اس دنیا اور آخرت میں بھی انشاءاللہ آپ کو سفلتا ملے, اور آپ کو کوئی بھی جو بھی اسلام قبول کر رہا ہے, آپ کو کوئی بھی اگر چیز کی ضرورت ہے, علم کی ضرورت ہے, اسلام کے بارے میں اور جانکاری چاہیے, آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. میرا ویب سائٹ ہے www.irf.net. کوئی بھی تکلیف ہے بے شک آپ پوچھ سکتے ہیں, کوئی بھی مشکلات ہے, کوئی بھی آپ کو اسلام کے خلاف کوئی انفارمیشن دے رہا ہے, آپ بے شک تحقیق کریے اس کے بارے میں. اور ہمارا ریسرچ سینٹر ہے بمبئی میں, اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو دین دگنی راج چوگنی آپ کی ترقی کرے اس دنیا میں اور آخرت میں بھی. آمین سبحان اللہ. آمین سبحان اللہ. مائک نمبر 2 میں اگر کوئی نان مسلم بھائی ہوں تو سوال کر سکتے ہیں. السلام علیکم ذاکر بھائی, میرا نام تشار شاہ ہے, میں جین گجراتی ہوں سر. میں سول انجینئر ہوں, کامرس گریجویٹ ہوں اور ایم بی اے کی ڈگری ہولڈ کرتا ہوں, اور پونا میں ایز اے پروموٹر بلڈر کام کرتا ہوں سر. مجھے آپ کے بارے میں ہمارے ایک مسلم فرینڈ کے تھرو معلوم پڑا. انہوں نے آپ کا ایک سی ڈی مجھے دیا جو کہ ویج اور نان ویج کے اوپر آپ کا ڈیبیٹ تھا سر, اور وہ آپ نے جین لوگوں کے ساتھ کیا تھا. وہ میں نے دیکھا اور مجھے بہت اچھا لگا سر, اور میں تب سے آپ کا فین ہوا تقریباً 5 سال پہلے. اس کے بعد مجھے آپ سے زیادہ جانکاری کیسی ملے یہ میں کھوج رہا تھا, تو مجھے کیو ٹی وی کے بارے میں پتہ چلا اور میں آپ کو کیو ٹی وی پہ دیکھنا چالو کر دیا سر. اس کے بعد میں تو ہماری لاٹری لگ گئی, پیس ٹی وی چالو ہوا سر. پیس ٹی وی تو 24 گھنٹے چلنا چالو ہوا. اور سر میں یہاں بریک لے کے بولنا چاہوں گا کہ جتنے بھی جین پرنسپلس ہے یا جو بھی رائٹس اور ریچول جین لوگ فالو کرتے ہیں, یہ بچپن سے لے کے آج تک میں سمجھنے میں فیل رہا ہوں سر. ایک بھی ان کا پرنسپل مجھے لاجیکلی ایکسیپٹ نہیں ہو رہا ہے سر. آن دا کانٹرری اسلام کے جتنے بھی پرنسپل مجھے معلوم پڑے, جو کہ آپ کے تھرو معلوم پڑے, 99.99% ایکسیپٹ ہو رہے ہیں, وہ بھی لاجیکلی سر. تو یہاں دوسری بات ایسی ہو رہی ہے کہ پیس ٹی وی کے بارے میں تھوڑا آپ کی پرمیشن سے بات کرنا چاہوں گا. میری ایک ریکویسٹ ہے آپ سے, کین آئی ٹاک سر؟ سوال تھوڑا مختصر کریں. ہاں جی مختصر ہی ہے. نہیں اصل میں کیا ہے, بہت سارے بھائی قطار میں کھڑے ہوئے ہیں, بہنیں بھی ہیں, سب کو موقع دیجئے ذاکر صاحب کو سننے کا, اس لیے پلیز آپ پہلے اپنے ٹاپک پہ آ جائیے. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں سر؟ پتا ہے مجھے, میں 3 دن سے نمبر لگا رہا ہوں, آج نمبر لگا ہے سر. 3 دن کا بدلہ وصول کر رہے ہیں آپ؟ جی نہیں سر, مجھے کچھ پیس ٹی وی کے بارے میں بات کرنا ہے, مجھے بات کرنے کا موقع دیا جائے.
सर ऐसा हुआ है कि पीस टीवी से मुसलमान लोगों को तो बहुत फायदा हुआ था नजर आ रहा है, लेकिन उससे कहीं ज्यादा फायदा इस्लाम के बगैर जो मजहब है उनको होता नजर आ रहा है सर। इसका कारण मुझे जो ध्यान में आ रहा है ये है कि इस टीवी थ्रू बगैर इस्लामी मजहब की जो किताबें हैं उस पर रोशनी डाली जा रही है सर, और उन्हें उन लोगों को ये मालूम मिल रही है कि उनके बुनियादी वसूल क्या है, उनके प्रिंसिपल्स क्या है, और आज जो नॉन मुस्लिम लोग हैं उनमें एक हिम्मत आ रही है कि वो उनके सो कॉल्ड धर्मगुरु को सवाल पूछने की ताकत रख रहे कि जो कुछ हम सुन रहे हैं ये सही है क्या, ये पूछने की हिम्मत आ रही है सर, और ये हिम्मत थोड़े दिन में बहुत बढ़ जाएंगी सर, इसे रोकना अब मुश्किल है। अब यहां पर प्रॉब्लम ये आती है कि पूना में पीस एक एरिया में पीस टीवी पूरी तरह से बंद हो चुका है, ये मेरी कंप्लेंट है सर। ये हम जो एरिया में रहते हैं वहां पीस टीवी काफी महीनों से बंद है, अभी चलाने वाले भाई जो है ये मुसलमान है, और उनके एरिया उनके अंडर में जो एरिया आता है वो पूरा ही मुस्लिम एरिया है सर। अब उन्हें प्रॉब्लम क्या है समझ में नहीं आ रही है चैनल चलाने में, आस्था चैनल चला रहे, संस्कार चला रहे है, फैशन टीवी 24 घंटों चला रहे, ट्रेन 24 घंटों चला रहे, लेकिन पीस टीवी नहीं चल रहा है सर। हमने उन्हें काफी रिक्वेस्ट की, ईमेल भेजे, नोटिस भेजी, फिर भी कोई उसमें बदलाव नहीं आ रहा है, पीस टीवी चल नहीं रहा है। तो मुझे आपसे एक रिक्वेस्ट करनी है कि आप वो भाई से बात करें और उन्हें ये कहे कि पीस टीवी चलाने में आपकी प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि कल एक भाई ने ये थोड़ी बात की लेकिन खुल के बात नहीं की, आपने उन्हें कहा कि आप एक 5-6 हजार की डिश लगा दो पीस टीवी चल जाएगा। सर 5-6 हजार की डिश लगाने वाले की ताकत पूना में 500 लोग रहेंगे, 5 हजार लोग रहेंगे, लेकिन पूना में बहुत गरीब लोग हैं जो कि ये अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, और उनका हक है कि ये पीस टीवी देखे करके। तो मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वो भाई साहब का प्रॉब्लम क्या है वो देखे और पीस टीवी चालू करने के लिए रिक्वेस्ट करे। और अब मैं सीधे अपने सवाल पे आता हूं सर। जैसे मैंने कहा कि जैन लोगों का एक भी प्रिंसिपल लॉजिकली मेरे समझ के बाहर है, और इस्लाम के जितने प्रिंसिपल मैंने सुने हैं 99% प्रिंसिपल्स मुझे लॉजिकली एक्सेप्ट है सर। जो एक प्रिंसिपल में थोड़ी गड़बड़ाहट है वो मैं आपसे पूछने जा रहा हूँ सर, अगर मेरे से कोई गलती हुई तो प्लीज़ संभाल लेना सर मुझे। तो मेरा ये है कि एवरी ह्यूमन बीइंग इज बॉर्न विथ फ्री विल एंड वी आर हियर टू टेस्ट फॉर द लाइफ टू कम हियर आफ्टर, ये एक प्रिंसिपल है सर, मुझे एक्सेप्ट है, मुझे कोई इसमें ये नहीं है। दूसरा प्रिंसिपल है सर तकदीर का, जहां मुझे थोड़ी गड़बड़ हो रही है, तकदीर का प्रिंसिपल जो मैं समझ रहा हूं और जो मैंने सुना है वो ये है कि जो अल्लाह ने लिखा है करके आप कर रहे हो ये जुमला गलत है। आप जो करने वाले हो वो अल्लाह को मालूम है करके अल्लाह ने लिखा है। आई होप आई एम राइट सर। राइट। तो सर अगर जब फ्री विल का जो प्रिंसिपल है तो ये तो इसके साथ टैली हो रहा है सर, जबकि मैं देख रहा हूं फ्री विल आप जो करने जा रहे हो, यानी कि मुझे फ्री विल तो है करने में, ये प्रिंसिपल टैली हो रहा है। अब रहा प्रिंसिपल टेस्ट का, अब जब अल्लाह ने हमें यहां टेस्ट के लिए भेजा है तो आप यहां कह रहे हैं कि आप जो करने जा रहे हो वो अल्लाह को ऑलरेडी पता है और उन्होंने लिख के रखा है, तो मुझे ये समझ में आ रहा है कि हम आखिरत तक क्या करने वाले हैं, यानी सब लोग जो है क्या करने वाले हैं ये अल्लाह को पता है, ये एंड रिजल्ट अल्लाह को पता है, ऐसा मुझे लग रहा है। बिल्कुल सही। आई एम ग्लैड सर, जो मैं समझ रहा था सही समझ रहा था। अब यहां बात ये आ रही है कि सर अगर वर्ल्ड कप क्रिकेट का रिजल्ट मुझे अगर फाइनल रिजल्ट मालूम है तो पूरा वर्ल्ड कप मुझे देखने की जरूरत क्या है? वेरी गुड, बहुत अच्छा सवाल। लगता है कि आप बहुत पीस टीवी देखते हैं माशाल्लाह। मैं देखता हूं सर। आपने जिस तरीके से तकदीर को शॉर्ट में कहा, यस सर, बहुत कम मुसलमान यह कह पाएंगे। मुसलमान को भी ये प्रॉब्लम है तकदीर क्या है, मैच करने का कि फ्री विल एंड तकदीर
بہت کم مسلمان کہہ سکتے, اور آپ نے اتنے بڑے مجمع میں کہا, میں آپ کو کانگریچولیٹ کرتا ہوں. تھینک یو سر. آپ کا آخری سوال تھا کہ اگر اللہ کو پتا ہے. سر آئی ہیو ناٹ یٹ فنش مائی کوشچن سر, پلیز. ہاں جی ہاں جی ہاں جی سر, یہ تو ایک پارٹ تھا کوشچن کا. دوسرا پارٹ یہ ہے کہ اللہ کو جب, اگر میں تو بنیا ہوں سر, مجھے معلوم پڑا ہے کہ اسلام ایکسیپٹ کر کے مجھے سورگ ملے گا یا نرک ملے گا, کچھ نہ کچھ تو ملنا پکا ہے. اب یہ سب کھیل میں اللہ کو کیا مل رہا ہے یہ میں جاننا چاہتا ہوں سر. بہت اچھا سوال, یہ دوسرا سوال ہے میرا. اور تیسرا, دونوں سوال کا جواب دوں گا, تیسرا مت پوچھئے سر. شارٹ ہے, شارٹ ہے. نہیں تو لوگ مجھے کہیں گے کہ میں نا انصافی. نہیں نہیں, اسی کنیکٹڈ ہے سر, اسی سے کنیکٹڈ ہے, اور صرف آؤٹ آف کیوریوسٹی پوچھ رہا ہوں. آپ دینا چاہے دے سکتے, نہیں دینا چاہے نہیں دے سکتے. سر ہمارا فیصلہ کیسا ہونے والا ہے یہ تو مجھے پتا چل گیا کہ ڈوز اور ڈونٹس قرآن میں لکھے ہو, فالو کرو, آپ کا فیصلہ ہو جائے گا. لیکن جو جانور اینیملس جو ہے, ایلیفینٹس, یہ جو بھی جانور ہے, ان کا فیصلہ اللہ کیسے کرنے والے ہیں یہ مجھے جاننے کی کیوریوسٹی ہے. آپ دینا چاہے دے سکتے. تینوں جواب دوں گا, مختصر سا دوں گا. آپ نے بالکل صحیح کیا تقدیر کے بارے میں. آپ پیس ٹی وی دیکھ رہے ہیں, وہاں سے معلومات صحیح ملی. آپ کے جو تین سوالات تھے, پہلا سوال تھا اللہ جب جانتا ہے یہ سب ہونے والا ہے تو یہ کھلواڑ کیوں ہوتا ہے نا, کٹ پتلیاں. جب اللہ تعالیٰ سب جانتے ہیں تو ہم لوگ کیوں یہ رچا رہے ڈرامہ, ڈائریکٹ کیوں نہ مجھے جنت میں ڈالتا, ڈائریکٹ کیوں نہ دوزخ میں ڈالتا. بہت اچھا سوال. سب سے پہلے یہ سوال کہ اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو بولے گا اچھا یہ آدمی اچھے کام کرنے والا ہے اس کو جنت میں ڈالا, یہ آدمی برے کام کرنے والا ہے دوزخ میں ڈالا, اور ڈائریکٹ اگر دنیا میں آنے کے بلا جنت میں ڈالے گا دوزخ میں ڈالے گا, جنت میں والا تو اعتراض نہیں کرے گا, دوزخ میں ڈالنے والا کہے گا آپ مجھے دوزخ میں کیوں ڈال رہے, میں نے کیا گناہ کیا. اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ لکھا ہے آخرت کے دن میں آپ اللہ سے یہ نہیں کہیں گے کیا وہ ناانصافی کر رہے, آپ کے جسم آپ کے خلاف گواہی دیں گے, آپ کے فیور میں گواہی دیں گے, آپ کے آنکھ, آپ کے ہاتھ, آپ کے ہر جسم کے انگ انگ آپ کے فیور اور خلاف میں گواہی دیں گے, آپ کے آگے سب کچھ سپشٹ رہے گا. تو آپ اللہ سے یہ نہیں کہیں گے کہ آپ مجھے دوزخ میں کیوں ڈال رہے, آپ کہیں گے مجھے اور ایک موقع دو. اللہ کہے گا ٹیسٹ ختم ہو گیا ہے. اگر ڈائریکٹ آپ کو دوزخ میں ڈالیں گے تو آپ کہیں گے اللہ نے, مثال کے طور پہ اگر ٹیچر جانتا ہے کہ یہ اسٹوڈنٹ کو فرسٹ آنے والا ہے, یہ اسٹوڈنٹ فیل ہونے والا ہے, اگر ڈائریکٹ بولے گا نو ٹیسٹ, آپ کو پاس کیا, آپ کو فیل کیا, پاس کرنے والا اعتراض نہیں کرے گا, فیل کرنے والا بولے گا ارے آپ نے فیل کیوں کیا مجھے, ارے آپ تو بدھو ہے آپ کو, لیکن فیل کیوں کیا, اس لیے ٹیسٹ لیتا ہے. اللہ تعالیٰ جانتا ہے لیکن آپ اس پہ اعتراض نہیں کیا آخرت میں, اس لیے ٹیسٹ لے رہا ہے. نمبر دو, اللہ کو فائدہ کیا ہے, اللہ کو شیطان نے اس کو چیلنج کیا تھا کہ میں تیرے بندے کو بھڑکاؤں گا, چیپٹر نمبر 7 میں لکھا گیا ہے. تو اللہ کہتا ہے کہ میرے بندے کو تو بھڑکا سکے گا ہی نہیں, جو میرے بندے نے اس کو بھڑکائے گا. ابلیس کہتا ہے میرے پنشمنٹ کو ڈیلے کرو, گیو می ریسپائٹ, اللہ ڈیلے کر لیتا ہے. اللہ کیوں کر رہا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے لیے انسان سب سے بہترین مخلوق ہے, بیسٹ کریشن. باقی کریشن ڈونٹ ہیو فری ول, انسان کو فری ول ہے, تو یہ سب سے بہترین کریشن ہے. ان کو خوشی ہو رہی کہ باقی جو لوگ ہیں, آپ کا تیسرا سوال بھی اس میں آتا ہے, جو فرشتے ان کو چوائس نہیں, جو اللہ کہتا ہے ماننا ہی پڑتا ہے, جانور کو فری ول نہیں ہے, جو اللہ تعالیٰ کہیں گا جانور کریں گا فری ول نہیں. انسان ایک ایسی مخلوق ہے, ایسا کریشن ہے جس کے پاس فری ول ہے, اسی لیے اسے خوشی ہوتی ہے کہ میں فری ول دینے کے بعد یہ انسان میری عبادت کر رہا ہے. آنسر نمبر 2. آنسر نمبر 3, یہ ٹیسٹ جانوروں کے لیے نہیں ہے, جانور کے لیے ٹیسٹ نہیں, صرف انسان کے لیے اور جن کے لیے. جانور اگر کس نے بھی کوئی غلط کیا, ایک جانور نے دوسرے جانور کے خلاف کچھ سنگ ماری, تو آخرت کے دن پہ اس کا بدلہ لیا جائے گا اور ان کو ختم کیا جائے گا, ان لوگ سورگ اور نرک میں نہیں جائیں گے. انسان سب سے بہترین مخلوق ہے, سب سے اچھا کریشن ہے, صرف وہ جنت کا دوزخ میں جائیں گے. اور سوال کے پہلے جو آپ نے پوچھا تھا کہ وہ مسلم آپریٹر پیس ٹی وی نہیں دکھا رہا ہے ہم کیا کریں, آپ بالکل صحیح کہہ رہے کہ مسلمان سے زیادہ غیر مسلمان کو فائدہ ہو رہا ہے, اس لیے وہ مسلمان ٹیلی ویژن نہیں دکھا رہا ہے. اور میں کہتا ہوں نا, کچھ لوگ نام کے مسلمان رہتے, پیسے کے رہتے,
वो बाकी चैनल शायद उन्हें पैसा देते, हम किसको पैसा देते ने? हम ना पैसे से किसी को खरीदते, ना किसी को इस्लाम फैलाते, ना चैनल को पैसा देते। गॉड टीवी जो क्रिश्चियन चैनल है इंडिया में, हर साल 28 करोड़ रुपीज है, 28 करोड़ सिर्फ केबल ऑपरेटर्स को पैसा देती है, 28 करोड़। वो बजट भी नहीं सिर्फ इंडिया में दिखाने के लिए। हम पीस टीवी बोलते, हमारा मन का टीवी, हम आपको 1 रुपया देंगे ने, दिखाने का दिखाओ, नहीं दिखाने का मत दिखाओ। तो ये लोग पैसे के पुजारी, अब्दुल्ला ने अब्दुल रुपया है, ये मुसलमान हो ही नहीं सकता, जो भी है मैं जानता नहीं कौन है। और आपको सजेशन, आप क्या कीजिए, बॉयकॉट करो उनको, बॉयकॉट करो, आप पर्चा निकालो, जो पीस टीवी नहीं देंगे हम केबल टीवी नहीं लेंगे। मैं जानता हूं कि बहुत से गैर मुसलमान केबल टीवी पे पीस टीवी दिखाते, जो केबल टीवी ऑपरेटर, मुझे पूना से कहा गया है, बहुत से गैर मुसलमान दिखाते, ये लोग सिर्फ नाम के मुसलमान है। इन लोग पीस टीवी देखेंगे तो सही लाइन पे आएंगे, खुद भी देखते नहीं और दूसरे लोग को देखने नहीं देते। मैं क्या कहता हूं, अगर नहीं देखते आप बिल्डिंग में, एक बिल्डिंग में डिश लगाओ, एक डिश का खर्चा 5,000 है, वायर दो, वायर का 100 रुपये और या 200 रुपये और 600 रुपये और 5,500 में 10 लोग देख सकते हैं, एक आदमी कितना देगा, 500 रुपया। आप जो केबल ऑपरेटर को फीस दे रहे ना 250 रुपया 300 रुपया, वो भी बदल जाएगा, हमारा फ्री चैनल है। 5,000 रुपया खर्चा करो, 1,000 रुपया वायरिंग के लिए, 6,000 में 10-15 लोग देख सकते, 600 रुपया 300 रुपया खर्चा आएगा, सही है ना? और मैं कहता हूँ कई लोग ने खुद का केबल शुरू किए, ये मुसलमान नहीं दिखा रहा उसको छोड़ दो। और वो मुसलमान, आज मेरा मैनेजर कह रहा था, एक केबल ऑपरेटर में जानता नहीं, हमारा टीवी दिखाता नहीं, लेकिन लाइव टेलीकास्ट दिखाना चाहता है। तो मेरे मैनेजर मंसूर भाई ने कहा, अजीब बात है, आप हमारा केबल दिखाते नहीं बोलते, पुलिस परमिशन देती नहीं, क्या आज आपको पुलिस परमिशन मिली? चुप हो गया। फिर भी मैंने कहा मैनेजर से दिखाने दो, अल्लाह उसको हिदायत दे, दिखा रहा है कि लाइव टेलीकास्ट दिखाने का, लाइव टेलीकास्ट और डिफिकल्ट है, पीस टीवी पे सब एडिट होता है, यहाँ कोई गलत चीज कह दिया तो सब लोग को सुनने में आएगा। तो पीस टीवी पे 3-4 बार देखा जाता है, कुछ गलत नहीं, कोई किसी के खिलाफ बात नहीं कर रहा है, लाइव में तो कोई भी बात कर सकता है। फिर भी मैं सिर्फ दुआ कर सकता हूँ कि अल्लाह इस मुसलमान को हिदायत दे, और आपसे दरख्वास्त कर सकता हूँ कि आप शुरू कीजिए, आपके साथ और लोग आपका साथ देंगे, और इंशाल्लाह ऐसे लोग का केबल चैनल ही बंद हो जाएगा फिर। सर मैं कोशिश करूंगा सर, और मैं दुआ करता हूँ कि आप जैसा कहा कि 5 साल से आप मेरी तकरीर सुन रहे, और आपको लगा कि आप जो कहते हैं कि धर्मों में गलत बातें होती है, और ये मेरा हमेशा कहना है, हर धर्म के ठेकेदार से कहो ये बात सबूत से पेश करो, चाहे हिंदू धर्म हो, जैन धर्म हो, ईसाई धर्म हो या इस्लाम हो, सबूत पेश करो, कुरान में लिखा है कहने, हदीस में लिखा है कहने। और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको हिदायत दे, आपको सही रास्ता दिखाए, और अमन का मजहब कबूल करने के लिए हिदायत दे। कोशिश करता हूँ, थैंक यू सर। ख्वातीन के हिस्से में अगर कोई खातून हो तो सवाल कर सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सोनाली है, मैं मुस्लिम धर्म स्वीकार करना चाहती हूँ, मुझे आप सबके सामने कलमा पढ़ाओ। माशाल्लाह, यहाँ पूना में तो इतनी तादाद से कबूल करे, जो लोग सवाल पूछने से ज्यादा कबूल करने वाले हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते, मकरू मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकरीन, सूरह आल इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 54 में। इन लोग ने प्लानिंग की, अल्लाह ने भी प्लानिंग की, अल्लाह सबसे बेहतरीन प्लानर है। जितना लोग इस्लाम के खिलाफ बात कर रहे, टेररिस्ट है, दहशतगर्द है, उतना इस्लाम कबूल कर रहे लोग। 9/11 के बाद अमेरिका में सिर्फ 9 महीने में अल्हम्दुलिल्लाह 34,000 लोग ने इस्लाम कबूल किया। यूरोप में 10 महीने में 22,000 लोग ने इस्लाम कबूल किया। जितना इस्लाम के खिलाफ मीडिया काम कर रही, गैर मुसलमान काम कर रहे, उतना तेजी से इस्लाम फैल रहा है। आप कितने मुसलमान को मारेंगे? आप हजारों मुसलमान को इंडिया में मारेंगे, हजारों लोग नए मुसलमान बनेंगे इंशाल्लाह। बहन मैं पूछना चाहता हूँ कि आप मानते हैं खुदा में? हाँ। आप एक खुदा में मानते हैं बहन? हाँ। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? हाँ। आप पे किसी ने भी जबरदस्ती की इस्लाम कबूल करने के लिए? नहीं। आप अपने दिल से कर रहे? दिल से कर। माशाल्लाह, मैं पढ़ूंगा अरबी में, आप दोहराइए। अशहदु
अशदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह वा अशदु अन्ना अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह रसूलुल्लाह मैं गवाही देती हूँ के अल्लाह के इलावा कोई माबूद नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके आखिरी पैगंबर है। माशाल्लाह, आप मुसलमान हो चुकी है। और मैं आपके लिए भी दुआ करता हूँ कि अल्लाह आपके कबूल करे आपके जिहाद को। ये जो खातून, ये जो सिस्टर कर रही, वो जिहाद कर रही है। जिहाद, जिद्दोजहद हक के लिए, इसे कहते हैं जिहाद। असल जिहाद तो ये है। और जो कोई इस्लाम कबूल कर रहा है, अगर वो कुरान मजीद का ट्रांसलेशन चाहता है तो बेशक वॉलंटियर से कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे पास कुरान मजीद अंग्रेजी में ट्रांसलेशन है, हिंदी में है, मराठी में, जो भी आप चाहते हैं, मैं वॉलंटियर्स को कांटेक्ट करो, हमें खुशी होगी आपको कुरान मजीद का ट्रांसलेशन दे। कुरान मजीद सबसे अच्छी किताब है जहाँ से आपको इस्लाम का इल्म हासिल हो सकता है। खवातीन के शोबे में अगर कोई और खातून हो नॉन मुस्लिम तो उनको मौका दिया जाए। दूसरा सवाल जी। अस्सलाम वालेकुम जाकिर साहब, मेरा नाम दीपाली है, आई एम वर्किंग विद द आईटी सेक्टर। माई क्वेश्चन इज, कैन अ मुस्लिम मेल मैरी अ हिंदू गर्ल, एंड इफ यस, इज इट लीगल इन द आईज ऑफ इस्लाम? थैंक यू। बहन ने सवाल किया है कि वो आईटी सेक्टर से ताल्लुक रखती है। अच्छा, आप गैर मुस्लिम है, मुसलमान होती तो आपको भी इंटरोगेशन के लिए लिया जाता था। आईटी सेक्टर बहुत खतरनाक सेक्टर है आज की तारीख में। जो आईटी के अंदर है उसको चौकन्ना रहना पड़ता। आप गैर मुस्लिम है, आप पर कोई एतराज नहीं, मुसलमान है तो प्रॉब्लम में आ जाएंगे। बहन ने सवाल किया है कि क्या एक मुसलमान हिंदू औरत से शादी कर सकता है, और किया तो क्या ये जायज है कि नहीं। बहन, मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, अगर एक गाड़ी है और एक गाड़ी का पहिया ट्रैक्टर का है, ट्रक का है, और दूसरा बाइसिकल का है, तो क्या गाड़ी सही तरीके से चल सकेंगी? नहीं, बिल्कुल नहीं। इसीलिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह बकरा में, सूरह नंबर 2 आयत नंबर 221 में लिखा गया है कि आप मुशरिका मतलब गैर मुस्लिम औरत से शादी मत करो जो शिर्क कर रही है, जब तक वो ईमान ना लाए। क्योंकि एक मोमिन, एक मुस्लिम औरत, एक मुशरिक औरत से, गैर मुस्लिम औरत से जो शिर्क करती है उससे बहुत बेहतर है। चाहे वो मुस्लिम औरत झाड़ू वाली हो, बदसूरत हो, लेकिन बनिस्बत एक मुशरिका से जो औरत शिर्क करती है उससे अच्छी है। उसी तरीके से औरत को कहा गया है कि मुशरिक मर्द से शादी मत करो जब तक वो मुसलमान ना बने। और एक मुसलमान जो झाड़ू वाला है वो मुशरिक से बेहतर है, भले वो झाड़ू वाला है, वो मुशरिक कितना भी हैंडसम हो, कोई भी हो, अमिताभ बच्चन हो, लेकिन अगर वो मुसलमान है, भले झाड़ू वाला है, बदसूरत है, वो मुशरिक से बेहतर है। और वो कैसा शोर है जो जानता है, मुसलमान अगर जानता है कि वो शिर करके दोजख में जाएंगे, कौन मर्द अपने बीवी को दोजख में डालने की कोशिश करेगा? वो मर्द चाहेगा कि मेरी बीवी भी जन्नत में जाए। हिंदी में कहते अर्धांगनी, इंग्लिश में कहते बेटर हाफ। तो अगर मेरा बेटर हाफ जहन्नम में जाएगा तो किस तरीके से मैं जी पाऊंगा? इसीलिए मैं भी चाहूंगा कि मेरी बेटर हाफ जन्नत में जाए। इसीलिए वो लड़की को मुसलमान बनना जरूरी है ताकि इस दुनिया में और आखिरत में भी वो सफलता पाए। सर, आई एम कंटिन्यूइंग। तो अगर एक हिंदू लड़की इस्लाम को एक्सेप्ट करती है, देन अ मुस्लिम मेल कैन मैरी हर, इज दैट राइट और रॉन्ग? कैन ही? जैसे मैं फरमाया, कुरान मजीद में लिखा है कि अगर वो मुशरिक मुस्लिम बन जाती है, इफ दैट नॉन मुस्लिम एक्सेप्ट इस्लाम, तो जायज है। लेकिन इस्लाम के लिए एक्सेप्ट करना चाहिए, सिर्फ नाम के लिए नहीं। इस्लाम उसे अच्छा लगता है, नाम के लिए एक्सेप्ट कर शिर्क करने लगी तो फिर मामला बहुत गंभीर है। लेकिन सही तौर पे इस्लाम पसंद करती है, उसके टीचिंग्स को, उसके अहकामात को, कुरान के बारे में जितना भी उसे पता है, ये जरूरी का सब चीज जानने की जरूरत है, पसंद आती है करे तो बेशक वो उससे शादी कर सकता है। तो अगर नॉन मुस्लिम लड़की इस्लाम एक्सेप्ट करती है
So that marriage will be legal in the eyes of Islam? बिल्कुल से, इस्लाम के हालात से भी, दुनिया के एतबार से और हिंदुस्तानी हालात से भी बिल्कुल जायज है. थैंक यू सर. मोस्ट वेलकम. माइक नंबर दो में अगर कोई नॉन मुस्लिम भाई हूँ तो वो सवाल कर सकते हैं. सलाम वालेकुम सर. आई एक्चुअली नो टू ऑफर नमाज एंड मोस्ट ऑफ आई नो 10 to 12 सूराज, बट सिंस 3 days आई एम लिसनिंग टू योर लेक्चर एंड यस्टरडे माई फ्रेंड जावेद आई हैड डिबेट विथ हिम. आई टोटली एग्री विथ यू दैट one side of the coin that what is happening around the terrorism, the problems to Muslims and who are responsible. But according to my thinking, the another side of the coin, that the main responsible to the all the controversies occurring around is only a Muslim who is not offering namaz, Quran, all whatever the perspectives are expressed in Quran. So could you please advise me in this critical situation? आप बिल्कुल सही फरमाते कि बहुत से जो प्रॉब्लम मुसलमान पे इल्जाम लगाया जा रहा है, दर ब्लैक शिप इन अ कम्युनिटी. बहुत से लोग जो अच्छे मुसलमान नहीं है, जो नमाज नहीं पढ़ते, इस्लाम पे अमल नहीं करते, वो इस्लाम के लिए धब्बा है. आप बिल्कुल सही कहते. इसीलिए सही मुस्लिम में अल्लाह सुबहान तआला के पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है. अल्लाह के पैगंबर कहते सलाह एक पहचान है काफिर और मुसलमान के दरमियान. तो सलाह बहुत अहम है. तौहीद के बाद, अल्लाह को मानने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट पिलर जो रुकन है वो है सलाह. सलाह इंपॉर्टेंट है. और बहुत से मुसलमान नाम के मुसलमान होते जो इस्लाम के टीचिंग से दूर है, वो गलत है और इंशाल्लाह आखिरत में उनको सजा होगी. होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन ब्रदर. या थैंक यू सर. सवाल जवाब की नशिश्त यही खत्म होती है. बिल्कुल कोई गुंजाइश नहीं है, वक्त ख़त्म हो चुका है. अगर किसी भाई का कोई सवाल हो, कोई बात करनी हो तो आके मिल सकते हैं बाद में.